سورت الحج سورہ حج کا تعارف مقام نزول سورہ حج کے مکی یا مدنی ہونے میں اختلاف ہے ایک قول یہ ہے کہ ہذانی خصمان سے لے کر وہدو الی صراط الحمید تک چھ آیتیں مدنی ہیں اور باقی آیتیں مکی ہیں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور امام مجاہد رحمۃ اللہ تعالی کا ایک قول یہ ہے کہ سورہ حج مکی ہے البتہ ہذانی خصمان سے لے کر تین آیتیں مدنی ہیں جمہور کے نزدیک سورہ حج کی بعض آیتیں مکی ہیں اور بعض مدنی ہیں اور یہ متعین نہیں ہے کہ کون سی آیتیں مکی ہیں اور کون سی آیتیں مدنی ہیں رکوع اور آیات کی تعداد اس سورت میں 10 رکوع اور 78 آیتیں ہیں حج نام رکھنے کی وجہ اس سورہ مبارکہ میں حج کے اعلان عام اور حج کے احکام کا ذکر ہے اسی مناسبت کی وجہ سے سورت کو سورت الحج کے نام سے موسوم کیا گیا ہے سورہ حج کے بارے میں حدیث حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کیا سورہ حج کو اس طرح بزرگی دی گئی ہے کہ اس میں دو سجدے ہیں ارشاد فرمایا ہاں اور جو شخص یہ دو سجدے نہ کرے وہ ان دونوں کو نہ پڑھے مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالی فرماتے ہیں یہ حدیث حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ تعالی کی دلیل ہے کہ سورہ حج میں دو سجدے ہیں امام اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نزدیک مجموعی اعتبار سے تو دو سجدے ہیں کہ ایک سجدہ تلاوت اور دوسرا سجدہ نماز لیکن خاص سجدہ تلاوت کے اعتبار سے سورہ حج میں صرف ایک سجدہ ہے یعنی پہلا دوسری آیت میں سجدہ نماز مراد ہے نہ کہ سجدہ تلاوت کیونکہ وہاں ارشاد ہوا ارکعوا واسجدوا یعنی سجدہ کا رکوع کے ساتھ ذکر ہوا اور جہاں رکوع سجدہ مل کر آویں وہاں سجدہ نماز مراد ہوتا ہے رب تعالیٰ فرماتا ہے واسجدی وارکعی نیز تحاوی نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی کہ سورہ حج میں پہلا سجدہ عظیمت ہے دوسرا سجدہ تعلیم نیز یہ حدیث علاوہ ضعیف ہونے کے امام شافعی رحمۃ اللہ تعالی کے بھی خلاف ہے کیونکہ وہ قرآنی سجدے واجب نہیں مانتے سنت مانتے ہیں اور اس حدیث سے وجوب ثابت ہوتا ہے کہ فرمایا جو یہ سجدے نہ کرے وہ یہ سورت ہی نہ پڑھے بہرحال اس حدیث سے استدلال قوی نہیں سورہ حج کے مضامین اس سورت کا مرکزی مضمون یہ ہے کہ اس میں حج کی فرضیت حج کے مناسک جہاد کی مشروعیت دین اسلام کے بنیادی عقائد کو دلائل کے ساتھ بیان کیا گیا ہے اور اس سورت میں مزید یہ چیزیں بیان کی گئی ہیں نمبر ایک اس سورت کی ابتدا میں لوگوں کو اللہ تعالیٰ سے ڈرنے کا حکم دیا گیا اور قیامت کے ہولناک مناظر بیان کیے گئے نمبر دو مخلوق کی موت کے بعد اسے دوبارہ زندہ کرنے پر اللہ تعالیٰ کی قدرت کی دلیل بیان کی گئی کہ جو رب تعالیٰ مردہ نطفے سے زندہ انسان اور بنجر زمین کو پانی برسا کر سرسبز کرنے پر قادر ہے تو وہ مخلوق کو دوبارہ زندہ کرنے پر بھی قادر ہے نمبر تین دین اسلام کے بارے میں شک اور تردد میں رہنے والوں کا حال بیان کیا گیا نمبر چار پانچ قسم کے کفار کو ہونے والا عذاب اور مسلمانوں کو ملنے والی جزا بیان کی گئی نمبر پانچ حج کے اعلان عام کا ذکر کیا گیا اور حج اور حرم سے متعلق چند احکام بیان کیے گئے نمبر چھ کفار کے ساتھ جنگ کرنے کی اجازت دی گئی نمبر سات کفار مکہ کو پچھلی امتوں کے احوال سے ڈرایا گیا کہ جب انہوں نے ایمان کی دعوت قبول نہ کی وہ عذاب میں گرفتار ہوئے نمبر آٹھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کو اس بات پر تسلی دی گئی کہ وہ شیطان کی گمراہ کن باتوں سے نہ گھبرائیں کیونکہ وہ ہر نبی اور رسول کی دینی سرگرمیوں میں رخنا اندازی کرتا رہا ہے اور اللہ تعالیٰ شیطان کی ہر سازش ناکام بنا دیتا ہے نمبر نو مکہ مکرمہ سے ہجرت کے دوران شہید کر دیے جانے والوں اور انتقال کر جانے والوں کی جزا بیان کی گئی نمبر دس قرآن پاک کی عظمت و شان بیان کی گئی اور یہ بتایا گیا کہ کفار و مشرکین قرآن مجید کو پسند نہیں کرتے اور وہ انبیاء و مرسلین علیہ الصلوۃ والسلام سے بغض رکھتے ہیں نمبر گیارہ یہ بتایا گیا کہ اللہ تعالیٰ نے چند فرشتوں کو دیگر فرشتوں پر اور چند انسانوں کو دیگر انسانوں پر فضیلت دی ہے سورہ انبیاء کے ساتھ مناسبت سورہ حج کی اپنے سے ماں قبل سورت الانبیاء سے مناسبت یہ ہے کہ سورت الانبیاء میں بھی قیامت کی ہولناکیوں کا بیان تھا اور اس سورت کا آغاز بھی قیامت کی ہولناکیوں کے بیان سے ہو رہا ہے نیز سورت الانبیاء میں اللہ عز و جل کے واحد و یکتا ہونے کا بیان تھا اور اس سورت میں بھی اللہ عز و جل کی وحدانیت کا بیان ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم ترجمہ اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحمت والا ہے یا ایہا الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم ترجمہ اے لوگوں اپنے رب سے ڈرو بے شک قیامت کا زلزلہ بہت بڑی چیز ہے یا ایہا الناس اتقوا ربکم اے لوگوں اپنے رب سے ڈرو اس سورہ مبارکہ کی پہلی آیت میں اللہ عزوجل سے ڈرنے اور تقوی اختیار کرنے کا حکم دیا گیا
کیونکہ تقوی اور خوف خدا ہی ایسی چیزیں ہیں جس کی وجہ سے انسان اپنے اعمال و اخلاق کی اصلاح کرتا ہے اور معاشرے میں ایک اچھا انسان بن کر رہتا ہے۔ اور چونکہ تقوی اور خوف خداوندی پر سب سے زیادہ ابھارنے والی چیز قیامت ہے، لہذا اس کا تذکرہ بھی اسی آیت میں کر دیا کہ قیامت کی ہولناکیاں، اس کا حساب و کتاب اور اس کے احوال پیش نظر ہوں گے، تو کوئی بھی انسان کسی دوسرے کی حق تلفی، ظلم و ستم اور کسی قسم کی بھی زیادتی نہیں کرے گا۔ اس آیت کا خلاصہ یہ ہے کہ اے لوگوں، اپنے رب کے عذاب سے ڈرو اور اس کی اطاعت میں مشغول ہو جاؤ۔ بے شک قیامت کا زلزلہ، جو قیامت کی علامات میں سے ہے اور قیامت کے قریب سورج کے مغرب سے طلوع ہونے کے نزدیک واقع ہوگا، بہت بڑی چیز ہے۔ یوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد۔ ترجمہ: جس دن تم اسے دیکھو گے تو یہ حالت ہوگی کہ ہر دودھ پلانے والی اپنے دودھ پیتے بچے کو بھول جائے گی اور ہر حمل والی اپنا حمل ڈال دے گی، اور تو لوگوں کو دیکھے گا جیسے نشے میں ہیں، حالانکہ وہ نشے میں نہیں ہوں گے، لیکن یہ ہے کہ اللہ کا عذاب بڑا شدید ہے۔ یوم ترونہا، جس دن تم اسے دیکھو گے۔ ارشاد فرمایا کہ جس دن تم قیامت کے اس زلزلے کو دیکھو گے تو یہ حالت ہوگی کہ اس کی ہیبت سے ہر دودھ پلانے والی اپنے دودھ پیتے بچے کو بھول جائے گی، اور اس دن کی ہولناکی سے ہر حمل والی کا حمل ساکت ہو جائے گا، اور تو لوگوں کو دیکھے گا جیسے نشے میں ہیں، حالانکہ وہ نشے میں نہیں ہوں گے، بلکہ اللہ تعالیٰ کے عذاب کے خوف سے لوگوں کے ہوش جاتے رہیں گے، اور اللہ تعالیٰ کا عذاب بڑا شدید ہے۔ قیامت کے ذکر سے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کا حال: بعض مفسرین فرماتے ہیں یہ دونوں آیات غزوہ بنی مستلق میں رات کے وقت نازل ہوئیں، اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کے سامنے ان کی تلاوت فرمائی، تو وہ ساری رات بہت روئے، اور جب صبح ہوئی تو انہوں نے اپنے جانوروں سے زینے نہ اتاری، اور جس جگہ ٹھہرے وہاں خیمے نصب نہ کیے، اور نہ ہی ہانڈیاں پکائیں، اور وہ غمزدہ، پرنم اور فکر مند تھے۔ یہ ان ہستیوں کا حال ہے جن سے اللہ تعالیٰ نے بھلائی کا وعدہ فرمایا ہے، اور ان میں سے بعض کو دنیا میں زبان رسالت سے جنت کی بشارت مل چکی ہے۔ تو ہمیں قیامت کی شدت، ہیبت، ہولناکی اور سختی سے تو کہیں زیادہ ڈرنا چاہیے، کیونکہ ہمارے ساتھ نہ تو کوئی ایسا وعدہ فرمایا گیا جیسا صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کے ساتھ فرمایا گیا، اور نہ ہی دنیا میں ہمیں جنت کی قطعی بشارت مل چکی ہے۔ لیکن افسوس، فی زمانہ قیامت سے لوگوں کی غفلت انتہائی عروج پر نظر آ رہی ہے، اور نہ جانے کس امید پر وہ قیامت کے بارے میں بے فکر ہیں۔ امام محمد غزالی رحمت اللہ تعالی فرماتے ہیں: اے مسکین، جس دن کی عظمت ہے وہ اس قدر بڑا ہے، حاکم زبردست اور زمانہ قریب ہے، تو تو اس دن کے لیے تیاری کر لے جس دن تو دیکھے گا کہ آسمان پھٹ گئے، اس کے خوف سے ستارے جھڑ گئے، روشن ستاروں کی چمک ماند پڑ گئی، سورج کی روشنی لپیٹ دی گئی، پہاڑ چلنے لگے، پانی لانے والی اونٹیاں کھلی پھرنے لگیں، جنگلی جانور جمع ہو گئے، سمندر ابلنے لگے، روحیں بدنوں سے جا ملی، جہنم کی آگ بھڑکائی گئی، جنت قریب لائی گئی، پہاڑ اڑائے گئے اور زمین پھیلائی گئی، اور جس دن تم دیکھو گے کہ زمین میں زلزلہ برپا ہوگا، زمین اپنے بوجھ باہر نکال دے گی، اور لوگ گروہوں میں بٹ جائیں گے تاکہ اپنے اعمال کا بدلہ دیکھیں، اور جس دن زمین اور پہاڑ اٹھا کر پٹخ دیے جائیں گے، اس دن عظیم واقعہ رونما ہوگا، اور آسمان پھٹ جائیں گے حتیٰ کہ ان کی بنیادیں کمزور پڑ جائیں گی، فرشتے ان کے کناروں پر ہوں گے، اور اس دن تمہارے رب عز و جل کے عرش کو 8 فرشتوں نے اٹھایا ہوگا، اس دن تم سب کو پیش ہونا ہوگا، اور تم سے کوئی بھی بات پوشیدہ نہ ہوگی، جس دن پہاڑ چلیں گے اور تم زمین کو کھلی ہوئی دیکھو گے، جس دن زمین کانپے گی اور پہاڑ ٹکڑے ٹکڑے ہو کر اڑنے والی گرد بن جائیں گے، جس دن انسان بکھرے ہوئے پتنگوں کی طرح ہو جائیں گے اور پہاڑ دھنی ہوئی روئی کے گالوں کی طرح ہو جائیں گے، اس دن ہر دودھ پلانے والی دودھ پیتے بچے سے غافل ہو جائے گی، اور ہر حمل والی کا حمل گر جائے گا، اور تم لوگوں کو نشے کی حالت میں دیکھو گے، حالانکہ وہ نشے کی حالت میں نہیں ہوں گے، لیکن اللہ تعالیٰ کا عذاب سخت ہوگا، جس دن یہ زمین و آسمان دوسری زمین میں بدل دیے جائیں گے، اور اللہ تعالیٰ واحد و قہار کے سامنے کھڑے ہوں گے، جس دن پہاڑ اڑا کر بکھیر دیے جائیں گے اور صاف زمین باقی رہ جائے گی، اس میں کوئی ٹیڑھا راستہ، موڑ وغیرہ اور ٹیلے نہیں ہوں گے، جس دن تم پہاڑوں کو جمے ہوئے دیکھو گے حالانکہ وہ بادلوں کی طرح چل رہے ہوں گے، جس دن آسمان پھٹ کر گلابی، لال چمڑے کی طرح ہو جائیں گے، اور اس دن کسی انسان اور جن سے اس کے گناہ کے بارے میں پوچھا نہیں جائے گا، اس دن گناہگار کو بولنے سے روک دیا جائے گا، اور نہ ہی اس کے جرموں کے بارے میں پوچھا جائے گا، بلکہ پیشانی کے بالوں اور پاؤں سے گرفت ہوگی،
جس دن ہر شخص اپنے اچھے عمل کو سامنے پائے گا اور برے عمل کو بھی، اور وہ چاہے گا کہ اس برے عمل اور اس شخص کے درمیان بہت زیادہ فاصلہ ہو۔ جس دن ہر نفس اس چیز کو جان لے گا جو وہ لایا ہوگا اور جو آگے بھیجا یا پیچھے چھوڑا، وہ سب حاضر ہوگا۔ جس دن زبانیں گنگ ہوں گی اور باقی اعضا بولیں گے۔ یہ وہ عظیم دن ہے جس کے ذکر نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو بوڑھا کر دیا۔ جب حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، آپ پر بڑھاپے کے آثار ظاہر ہو گئے ہیں، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، مجھے سورہ ہود اور اس جیسی دوسری سورتوں نے بوڑھا کر دیا ہے، اور وہ دوسری سورتیں سورہ واقعہ، سورہ مرسلات، سورہ عما یتساءلون اور اذ الشمس کورت وغیرہ ہیں۔ تو اے قرآن پڑھنے والے عاجز انسان، تیرا قرآن مجید پڑھنے سے صرف اتنا حصہ ہے کہ تو اس کے ساتھ زبان کو حرکت دے۔ اگر تو قرآن مجید میں جو کچھ پڑھتا ہے اس میں غور و فکر کرتا، تو اس لائق تھا کہ ان باتوں سے تیرا کلیجہ پھٹ جاتا۔ جن باتوں نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو بوڑھا کر دیا تھا، اگر تم صرف زبان کی حرکت پر قناعت کرو گے تو قرآن مجید کے ثمرے سے محروم رہو گے۔ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو صحیح طریقے سے قرآن مجید کی تلاوت کرنے اور اس میں مذکور ڈرانے والی باتوں پر غور و فکر کرنے اور عبرت و نصیحت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وَمِنَ النَّاسِ مَن يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّبِعُ كُلَّ شَيْطَانٍ مَرِيدٍ۔ ترجمہ، اور کچھ لوگ وہ ہیں جو اللہ کے بارے میں بغیر علم کے جھگڑتے ہیں اور ہر سرکش شیطان کے پیچھے چل پڑتے ہیں۔ وَمِنَ النَّاسِ، اور کچھ لوگ۔ اس سے پہلی آیت میں اللہ تعالیٰ نے قیامت کی ہولناکیوں اور اس کی شدت بیان فرمائی اور لوگوں کو اللہ تعالیٰ سے ڈرنے اور تقوی و پرہیزگاری اختیار کرنے کا حکم دیا، اور اس آیت میں ان لوگوں کا ذکر فرما رہا ہے جو قیامت کا انکار کرتے ہیں۔ اس آیت کا شان نزول یہ ہے کہ یہ آیت نظر بن حارث کے بارے میں نازل ہوئی، جو بڑا ہی جھگڑالو تھا اور فرشتوں کو خدا کی بیٹیاں اور قرآن مجید کو گزشتہ لوگوں کے قصے بتاتا تھا اور موت کے بعد اٹھائے جانے کا منکر تھا۔ چنانچہ ارشاد فرمایا کہ کچھ لوگ وہ ہیں جو اللہ تعالیٰ کی شان کے بارے میں علم کے بغیر جھگڑتے ہیں اور اس کی شان میں باطل باتیں کہتے ہیں، اور وہ اپنے جھگڑنے اور عمومی احوال میں ہر سرکش شیطان کے پیچھے چل پڑتے ہیں۔ علم کلام اچھا علم ہے، اس سے معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ کی ذات و صفات میں علم کے بغیر بحث کرنا حرام ہے۔ صرف علماء دین تحقیق کے لیے اس کی ذات و صفات پہ بحث کر سکتے ہیں، بشرطے کہ جھگڑا مقصود نہ ہو، بلکہ صرف اعتراضات کا اٹھانا اور حق کی تحقیق کا قصد ہو۔ لہذا علم کلام برا نہیں، اچھا علم ہے۔ وَيَتَّبِعُوا كُلَّ شَيْطَانٍ مَرِيدٍ، اور ہر سرکش شیطان کے پیچھے چل پڑتے ہیں۔ اس آیت میں سرکش شیطان کے بارے میں دو قول ہیں۔ نمبر ایک، اس سے انسانی شیاطین مراد ہیں اور یہ کافروں کے وہ سردار ہیں جو دوسروں کو کفر کی طرف بلاتے ہیں۔ نمبر دو، اس سے ابلیس اور اس کے لشکر مراد ہیں۔ شیطان انسانوں اور جنوں سے نجات کی صورت۔ یاد رہے کہ شیطان خواہ انسانوں میں سے ہو یا جنوں میں سے، ان کی کوئی بھی بات نہ مانی جائے، کیونکہ اگر ان کی ایک بات مان لی تو یہ ملعون اسی پر اکتفا نہ کریں گے بلکہ اور باتیں منوانے کی تاک میں بھی رہیں گے، اور جتنا ان کی بات مانتے چلے جائیں گے اس کا سلسلہ اتنا ہی بڑھتا جائے گا۔ اسی طرح ان کے ساتھ جھگڑے اور بحث میں مصروف نہ ہوا جائے، کیونکہ اس کے ذریعے بھی وہ اپنے ناپاک عزائم میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ لہٰذا ان سے نجات کی صورت یہ ہے کہ ان کی کوئی بات سنی ہی نہ جائے، کیونکہ اگر ان کی بات سنیں گے تو ممکن ہے کہ کوئی بات دل پر اثر کر جائے اور سننے والا کفر و گمراہی کے دلدل میں پھنس کر رہ جائے۔ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ تعالی کے کلام کا خلاصہ یہ ہے کہ شیطان دو قسم کے ہیں۔ نمبر ایک، شیاطین الجن، ان سے ابلیس لعین اور اس کی ملعون اولاد مراد ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اور تمام مسلمانوں کو ان کے شر اور تمام شیاطین کے شر سے پناہ دے۔ نمبر دو، شیاطین الانس، اس سے کفار اور بدتی لوگوں کے داعی اور منادی مراد ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان پر لعنت فرمائے اور ان کو ہمیشہ بے سہارا رکھے، اور ان پر ہمیں دائمی نصرت عطا فرمائے۔ اے اللہ، سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل ہماری یہ دعا قبول فرما۔ ہمارا رب عز و جل فرماتا ہے، وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا شَيَاطِينَ الْإِنسِ وَالْجِنِّ يُوحِي بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ زُخْرُفَ الْقَوْلِ غُرُورًا۔ یوں ہی ہم نے ہر نبی کا دشمن کیا، شیطان آدمیوں اور شیطان جنوں کو آپس میں ایک دوسرے کے دل میں بناوٹ کی بات ڈالتے ہیں دھوکہ دینے کے لیے۔ حدیث میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ سے فرمایا، شیطان آدمیوں اور شیطان جنوں کے شر سے اللہ کی پناہ مانگ۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ نے عرض کی، کیا آدمیوں میں بھی شیطان ہے؟ ارشاد فرمایا، ہاں۔ آئمہ دین فرمایا کرتے کہ شیطان آدمی شیطان جن سے سخت تر ہوتا ہے۔
میں کہتا ہوں اس آیت کریمہ میں شیاطین الانس کو مقدم کرنا بھی اس طرف اشارہ کرتا ہے کہ شیطان آدمی، شیطان جن سے سخت تر ہوتا ہے۔ اس حدیث کریم نے جب شیطان وسوسہ ڈالے اتنا کہہ کر الگ ہو جاؤ کہ تو جھوٹا ہے، دونوں قسم کے شیطانوں کا علاج فرما دیا۔ شیطان آدمی ہو خواہ جن، اس کا قابو اسی وقت چلتا ہے جب اس کی سنیں گے، اور جب تنکا توڑ کر اس کے ہاتھ پر رکھ دیں گے کہ تو جھوٹا ہے تو وہ خبیث اپنا سب منہ لے کر رہ جاتا ہے۔ كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير۔ ترجمہ: جس پر یہ لکھ دیا گیا ہے کہ جو اس سے دوستی کرے گا تو وہ ضرور اسے گمراہ کر دے گا اور اسے جہنم کے عذاب کی راہ بتائے گا۔ كتب عليه، جس پر یہ لکھ دیا گیا ہے۔ اس آیت کی تفسیر یہ ہے کہ لوہے محفوظ میں جنات اور انسانوں کے ہر سرکش شیطان کے متعلق لکھ دیا گیا ہے کہ جو اس کی اطاعت کرے اور اس سے دوستی کرے گا تو شیطان ضرور اسے گمراہ کر دے گا اور اسے جہنم کے عذاب کا راستہ بتائے گا۔ دوسری تفسیر یہ ہے کہ لوہے محفوظ میں اس شخص کے بارے میں لکھ دیا گیا ہے جو شیطان کی پیروی اور اس سے دوستی کرے گا تو شیطان ضرور اسے جنت سے گمراہ کر دے گا اور اسے جہنم کے عذاب کی راہ بتائے گا۔ بد مذہبوں سے دوستی اور تعلقات رکھنے کی ممانعت۔ اس آیت سے معلوم ہوا کہ بد مذہبوں سے دوستی اور تعلق نہیں رکھنا چاہیے اور نہ ہی ان کے ساتھ رشتہ داری قائم کرنی چاہیے، کیونکہ یہ خود بھی گمراہ ہوتے ہیں اور اپنی چکنی چپڑی باتوں، ظاہری عبادت اور ریاضت اور دکھلاوے کی پرہیزگاری کے ذریعے دوسروں کو بھی گمراہ کر دیتے ہیں۔ صحیح مسلم شریف میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، حضور اقدس علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا: ان قریب میری امت کے آخر میں کچھ ایسے لوگ ظاہر ہوں گے جو تم سے ایسی باتیں کریں گے جنہیں نہ تم نے سنا ہوگا اور نہ تمہارے باپ دادا نے، تو تم ان سے دور رہنا اور انہیں خود سے دور رکھنا۔ اسی کتاب کی دوسری روایت میں ہے کہ حضور پرنور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا: آخری زمانے میں دجال اور کذاب ظاہر ہوں گے، وہ تمہارے پاس ایسی باتیں لے کر آئیں گے جنہیں تم اور تمہارے باپ دادا نے نہ سنا ہوگا، تو تم ان سے دور رہنا اور انہیں دور رکھنا، کیونکہ وہ تمہیں گمراہ نہ کر دیں اور تمہیں فتنے میں نہ ڈال دیں۔ بد مذہبوں سے دور رہنے اور انہیں خود سے دور رکھنے کے ساتھ ساتھ متعدد احادیث میں ان سے زندگی اور موت کے تمام تعلقات ختم کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ چنانچہ ارشاد فرمایا کہ ان کے ساتھ کھانا نہ کھاؤ، ان کے ساتھ پانی نہ پیو، ان کے پاس نہ بیٹھو، ان سے رشتہ نہ کرو، وہ بیمار پڑے تو پوچھنے نہ جاؤ، مر جائیں تو ان کی میت کے پاس نہ جاؤ، ان کی نماز جنازہ نہ پڑھو اور نہ ہی ان کے ساتھ نماز پڑھو۔ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج۔ ترجمہ: اے لوگوں، اگر تمہیں قیامت کے دن اٹھنے کے بارے میں کچھ شک ہو تو اس بات پر غور کر لو کہ ہم نے تمہیں مٹی سے پیدا کیا، پھر پانی کی ایک بوند سے، پھر جمے ہوئے خون سے، پھر گوشت کی بوٹی سے جس کی شکل بن چکی ہوتی ہے اور ادھوری بھی ہوتی ہے، تاکہ ہم تمہارے لیے اپنی قدرت کو ظاہر فرمائیں، اور ہم ماؤں کے پیٹ میں جسے چاہتے ہیں اسے ایک مقرر مدت تک ٹھہرائے رکھتے ہیں، پھر تمہیں بچے کی صورت میں نکالتے ہیں، پھر عمر دیتے ہیں تاکہ تم اپنی جوانی کو پہنچو، اور تم میں کوئی پہلے ہی مر جاتا ہے اور کوئی سب سے نکمی عمر کی طرف لوٹایا جاتا ہے تاکہ بالآخر جاننے کے بعد کچھ نہ جانے،
اور تو زمین کو مرجھایا ہوا دیکھتا ہے، پھر جب ہم اس پر پانی اتارتے ہیں تو وہ تر و تازہ ہو کر لہلہاتی ہے اور بڑھتی ہے، اور وہ ہر قسم کا خوبصورت سبزہ اگاتی ہے۔ یا ایہا الناس، اے لوگو۔ اس سے پہلی آیت میں شیطان کی پیروی کرنے پر ڈانٹا گیا، اور اس آیت میں ان لوگوں پر حجت قائم فرمائی جا رہی ہے جو مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیے جانے کے منکر ہیں۔ چنانچہ اس کی پہلی دلیل یہ ارشاد فرمائی کہ اے لوگو، اگر تمہیں قیامت کے دن اٹھنے کے بارے میں کچھ شک ہو تو اس بات پر غور کر لو کہ ہم نے تمہاری نسل کی اصل یعنی تمہارے جد اعلیٰ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو مٹی سے پیدا کیا، پھر ان کی تمام اولاد کو منی کے قطرے سے، پھر جمے ہوئے خون سے کہ نطفہ گاڑا خون ہو جاتا ہے، پھر گوشت کی بوٹی سے جس کی شکل بن چکی ہوتی ہے اور ادھوری بھی ہوتی ہے سے پیدا کیا۔ انسان کی پیدائش کا حال اس لیے بیان فرمایا گیا تاکہ ہم تمہارے لیے اپنی قدرت کو ظاہر فرمائیں، اور تم اللہ تعالیٰ کی قدرت و حکمت کے کمال کو جان لو، اور اپنی پیدائش کے ابتدائی حالات پر نظر کر کے سمجھ لو کہ جو قادر برحق بے جان مٹی میں اتنے انقلاب کر کے جاندار آدمی بنا دیتا ہے، وہ مرے ہوئے انسان کو زندہ کر دے تو یہ اس کی قدرت سے کیا بعید ہے۔ انسانی تخلیق کے مراحل، اللہ تعالیٰ انسان کی پیدائش کس طرح فرماتا ہے اور اس کو ایک حال سے دوسرے حال کی طرف کس طرح منتقل کرتا ہے، اس کا کچھ بیان تو اس آیت میں ہوا، اور اس کی مزید تفصیل صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی حدیث میں ہے۔ چنانچہ سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، تم لوگوں کی پیدائش کا مادہ ماں کے پیٹ میں 40 دن تک نطفے کی صورت میں رہتا ہے، پھر اتنی ہی مدت جمع ہوا خون ہو جاتا ہے، پھر اتنی ہی مدت گوشت کی بوٹی کی طرح رہتا ہے، پھر اللہ تعالیٰ ایک فرشتہ بھیجتا ہے جو اس کا رزق، اس کی عمر، اس کے عمل، اس کا بدبخت یا سعادت مند ہونا لکھتا ہے، پھر اس میں روح پھونک دیتا ہے۔ وَنُقِرُّ فِي الْأَرْحَامِ مَا نَشَاءُ، اور ہم ماؤں کے پیٹ میں جسے چاہتے ہیں ٹھہرائے رکھتے ہیں۔ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیے جانے پر ایک دلیل قائم کرنے کے بعد پیدائش کے بعد کا حال بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ ہم ماؤں کے پیٹ میں جسے چاہتے ہیں اسے ولادت کی مقررہ مدت تک ٹھہرائے رکھتے ہیں، پھر تمہیں بچے کی صورت میں نکالتے ہیں، پھر تمہیں عمر دیتے ہیں تاکہ تم اپنی جوانی کو پہنچو اور تمہاری عقل و قوت کامل ہو، اور تم میں کوئی پہلے ہی مر جاتا ہے اور کوئی سب سے نکمی عمر کی طرف لوٹایا جاتا ہے، اور اس کو اتنا بڑھاپا آ جاتا ہے کہ عقل و حواس بجا نہیں رہتے، اور بالآخر ایسا ہو جاتا ہے کہ اس کی نظر کمزور، عقل ناقص اور فہم و سمجھ کم ہو جاتی ہے، اور جو باتیں اسے معلوم ہوتی ہیں وہ بھول جاتا ہے۔ انتہائی ضعیفی کی عمر میں عقل و حواس ختم ہونے سے محفوظ لوگ، یاد رہے کہ اس آیت میں بڑھاپے کے وقت انسان کی جو حالت بیان کی گئی اس سے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام محفوظ تھے، کیونکہ اگر انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام بھی بڑھاپے میں اس حال کو پہنچ جایا کرتے تو ان پر تبلیغ فرض نہ رہتی اور نبوت سلب کر لی جاتی، کہ اس صورت میں تبلیغ میں غلطی کا احتمال تھا، لیکن چونکہ وہ حضرات آخری دم تک صاحب وحی نبی رہے اس لیے وہ اس حال سے محفوظ تھے۔ نیز اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے خاص اولیاء کرام کو بھی اس حال سے جدا رکھتا ہے، اور ان کے علاوہ بھی کچھ لوگ ایسے ہیں جنہیں انتہائی ضعیفی کے عالم میں اس حال سے بچا لیا جاتا ہے۔ چنانچہ حضرت اکرمہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، جو شخص تلاوت قرآن کا عادی ہوگا وہ اس حالت کو نہ پہنچے گا کہ اس کی عقل اور حواس قائم نہ رہے، اور علامہ احمد صاوی رحمۃ اللہ تعالی فرماتے ہیں، علماء کرام پر بھی یہ حالت طاری نہیں ہوتی بلکہ جیسے جیسے ان کی عمر میں اضافہ ہوتا جاتا ہے ان کی عقل بھی بڑھتی جاتی ہے۔ نوٹ: انتہائی ضعیفی اور نکمے پن کی عمر سے متعلق کچھ کلام سورہ نحل کی آیت نمبر 70 کی تفسیر میں گزر چکا ہے، اسے وہاں ملاحظہ فرمائیں۔ وَتَرَى الْأَرْضَ هَامِدَةً، اور تو زمین کو مرجھایا ہوا دیکھتا ہے۔ یہاں سے مرنے کے بعد اٹھنے پر دوسری دلیل قائم کی جا رہی ہے۔ چنانچہ ارشاد فرمائے کہ اے انسان، تو زمین کو مرجھایا ہوا اور خشک دیکھتا ہے، پھر جب ہم اس پر پانی اتارتے ہیں تو وہ تر و تازہ ہو کر لہلاتی ہے اور بڑھتی ہے، اور وہ ہر قسم کا خوبصورت سبزہ اگاتی ہے، تو جو قادر و برحق رب تعالی مرجھائی ہوئی زمین کو سرسبز و شاداب کر سکتا ہے تو وہ ان بندوں کو بھی زندہ کر سکتا ہے جن کے اجزاء موت کے بعد بکھر چکے ہوں۔ ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقُّ وَأَنَّهُ يُحْيِي الْمَوْتَى وَأَنَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ۔ ترجمہ: یہ اس لیے ہے کہ اللہ ہی حق ہے، اور یہ کہ وہ مردوں کو زندہ کرے گا، اور یہ کہ وہ ہر شے پر قادر ہے۔ ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقُّ، یہ اس لیے ہے کہ اللہ ہی حق ہے۔ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیے جانے پر دو دلیلیں بیان فرمانے کے بعد اس آیت میں ان کا نتیجہ مرتب فرمایا جا رہا ہے کہ آدمی کی پیدائش کے ابتدائی حالات اور مرجھائی ہوئی خشک زمین کو سر سبز و شاداب کر دینے کے بارے میں ذکر کیا گیا تاکہ تم جان لو کہ اللہ تعالیٰ موجود ہے، اور یہ چیزیں اس کی حکمت کی دلیلیں ہیں، اور یہ بھی جان لو کہ جس طرح اس نے مردہ زمین کو زندہ کیا اسی طرح وہ مردوں کو زندہ کرے گا، اور یہ کہ اللہ تعالیٰ ہر ممکن چیز پر قادر ہے۔ وَأَنَّ السَّاعَةَ آتِيَةٌ لَّا رَيْبَ فِيهَا وَأَنَّ
اللَّهَ يَبْعَثُ مَنْ فِي الْقُبُورِ. ترجمہ: اور یہ کہ قیامت آنے والی ہے اس میں کچھ شک نہیں، اور یہ کہ اللہ انہیں اٹھائے گا جو قبروں میں ہیں. وَأَنَّ السَّاعَةَ آتِيَةَ، اور یہ کہ قیامت آنے والی ہے. ارشاد فرمائے کہ یہ دلائل اس لیے ذکر کیے گئے تاکہ تمہیں معلوم ہو جائے کہ قیامت آنے والی ہے اور اس کے آنے میں کچھ شک نہیں، اور یہ معلوم ہو جائے کہ اللہ تعالیٰ ان مردوں کو اٹھائے گا جو قبروں میں ہیں، اور مرنے کے بعد اٹھایا جانا حق ہے. خیال رہے کہ قبر سے مراد عالم برزخ ہے جو موت اور حشر کے بیچ میں ہے، نہ کہ محض وہ غار جو مردوں کا مدفن ہو. لہذا جلنے والے، ڈوبنے والے وغیرہ سب ہی قیامت کے دن اٹھائے جائیں گے. وَمِنَ النَّاسِ مَن يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَلَا هُدًى وَلَا كِتَابٍ مُنِيرٍ ثَانِيَ عِطْفِهِ لِيُضِلَّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ لَهُ فِي الدُّنْيَا خِزْيٌ وَنُذِيقُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَذَابَ الْحَرِيقَ ذَلِكَ بِمَا قَدَّمَتْ يَدَاكَ وَأَنَّ اللَّهَ لَيْسَ بِظَلَّامٍ لِلْعَبِيدِ. ترجمہ: اور کوئی آدمی وہ ہے جو اللہ کے بارے میں بغیر علم اور بغیر ہدایت اور بغیر کسی روشن کتاب کے جھگڑتا ہے، اس حال میں کہ وہ حق سے اپنی گردن موڑے ہوئے ہے تاکہ اللہ کی راہ سے بھٹکا دے، اس کے لیے دنیا میں رسوائی ہے، اور قیامت کے دن ہم اسے آگ کا عذاب چکھائیں گے. یہ اس کا بدلہ ہے جو تیرے ہاتھوں نے آگے بھیجا، اور اس لیے کہ اللہ بندوں پر ظلم نہیں کرتا. وَمِنَ النَّاسِ مَن يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ، اور کوئی آدمی وہ ہے جو اللہ کے بارے میں بغیر علم کے جھگڑتا ہے. شان نزول: یہ آیت ابو جہل وغیرہ کفار کی ایک جماعت کے بارے میں نازل ہوئی جو اللہ تعالیٰ کی صفات میں جھگڑا کرتے تھے اور اس کی طرف ایسے اوصاف منسوب کرتے تھے جو اس کی شان کے لائق نہیں. چنانچہ اس آیت اور اس کے بعد والی دو آیات کا خلاصہ یہ ہے کہ کافروں میں کوئی آدمی وہ ہے جو اللہ تعالیٰ کی شان و صفت کے بارے میں یوں جھگڑتا ہے کہ اس کے پاس نہ تو علم ہے، نہ کوئی دلیل ہے، اور نہ کوئی روشن تحریر ہے. اس کے باوجود اس کا انداز یہ ہے کہ وہ اپنی بات پر اصرار کیے ہوئے اور تکبر کی بنا پر حق سے اپنی گردن موڑے ہوئے ہے تاکہ وہ لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی راہ سے بھٹکا دے اور اس کے دین سے منحرف کر دے. اس کے لیے دنیا میں رسوائی ہے، اور قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اسے آگ کا عذاب چکھائے گا، اور اسے کہا جائے گا کہ یہ اس کفر و تکذیب کا بدلہ ہے جو تو نے دنیا میں کیا. اور اللہ تعالیٰ کی شان یہ ہے کہ وہ بندوں پر ظلم نہیں کرتا، اور کسی کو جرم کے بغیر پکڑتا ہے، اور نہ ہی کسی کے جرم کے بدلے گرفت فرماتا ہے. آیت: وَمِنَ النَّاسِ مَن يُجَادِلُ سے معلوم ہونے والے احکام. اس آیت سے دو احکام معلوم ہوئے. نمبر ایک: آدمی کو کوئی بات علم اور سند و دلیل کے بغیر نہیں کہنی چاہیے، اور خاص طور پر اللہ تعالیٰ کی شان میں ہرگز ایسی کوئی بات نہ کرے جو اس کی عظمت و شان کے لائق نہ ہو اور علم، سند اور دلیل کے بغیر ہو. نمبر دو: علم والے کے خلاف جو بات بے علمی سے کہی جائے گی وہ باطل ہوگی. ہمارے آج کے زمانے کا حال بھی کچھ ایسا ہی ہے کہ ہر آدمی اپنی عقل سے جو چاہتا ہے اللہ عز و جل کے بارے میں کہتا ہے، اور پھر اس پر اصرار کرتا ہے، بلکہ دوسروں کو مجبور کرتا ہے کہ اس کی بات مانے، اگرچہ اس کی بات عقل و نقل سے دور، قرآن و حدیث کے خلاف، اور جہالت و حماقت سے بھرپور ہو. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ انقَلَبَ عَلَى وَجْهِهِ خَسِرَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةَ ذلك هو الخسران المبين. ترجمہ: اور کوئی آدمی وہ ہے جو اللہ کی عبادت ایک کنارے پر ہو کر کرتا ہے، پھر اگر اسے کوئی بھلائی پہنچے تو وہ اس پر مطمئن ہو جاتا ہے، اور اگر اسے کوئی آزمائش آ جائے تو منہ کے بل پلٹ جاتا ہے. ایسا آدمی دنیا اور آخرت دونوں میں نقصان اٹھاتا ہے، یہی کھلا نقصان ہے. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ، اور کوئی آدمی وہ ہے جو اللہ کی عبادت ایک کنارے پر ہو کر کرتا ہے. شان نزول: یہ آیت دیہات میں رہنے والے عربوں کی ایک جماعت کے بارے میں نازل ہوئی جو اطراف سے آ کر مدینے میں داخل ہوتے اور اسلام لاتے تھے. ان کی حالت یہ تھی کہ اگر وہ خوب تندرست رہے اور ان کی دولت بڑی اور ان کے ہاں بیٹا ہوا تب تو کہتے تھے کہ اسلام اچھا دین ہے، اس میں آ کر ہمیں فائدہ ہوا، اور اگر کوئی بات اپنی امید کے خلاف پیش آئی، مثلا بیمار ہو گئے یا ان کے ہاں لڑکی پیدا ہو گئی
یا مال کی کمی ہوئی تو کہتے تھے جب سے ہم اس دین میں داخل ہوئے ہیں ہمیں نقصان ہی ہوا، اور اس کے بعد دین سے پھر جاتے تھے۔ ان کے بارے میں بتایا گیا کہ انہیں ابھی دین میں ثابت قدمی حاصل ہی نہیں ہوئی، اور یہ دین کے معاملے میں اس طرح شک و تردد میں رہتے ہیں جس طرح پہاڑ کے کنارے کھڑا ہوا شخص حرکت کی حالت میں ہوتا ہے، اور ان کا حال یہ ہے کہ اگر انہیں کوئی بھلائی پہنچے تو مطمئن ہو جاتے ہیں، اور اگر انہیں کوئی آزمائش آ جائے اور کسی قسم کی سختی پیش آئے تو مرتد ہو کر منہ کے بل پلٹ جاتے اور کفر کی طرف لوٹ جاتے ہیں۔ ایسے لوگ دنیا اور آخرت دونوں میں نقصان اٹھاتے ہیں۔ دنیا کا نقصان تو یہ ہے کہ جو ان کی امیدیں تھیں وہ پوری نہ ہوئی اور مرتد ہو جانے کی وجہ سے ان کا خون مباح ہوا، اور آخرت کا نقصان ہمیشہ کا عذاب ہے، اور یہی کھلا نقصان ہے۔ دین اسلام دنیاوی منفعت کی وجہ سے نہیں بلکہ حق سمجھ کر قبول کیا جائے۔ اس سے معلوم ہوا کہ انسان دین اسلام کو حق سمجھ کر قبول کرے اور پھر اس پر ڈٹ جائے، چاہے نفع ہو یا نقصان، ہر حال میں خوش رہے اور اللہ عز و جل کا شکر ادا کرتا رہے کہ اس نے اسے اسلام جیسی عظیم لازوال دولت سے نوازا۔ اسی طرح نماز و عبادت وغیرہ کو دنیاوی نفع و نقصان کے ساتھ نہ تولا جائے بلکہ عبادت کی حیثیت ہی سے کیا جائے۔ يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه ذلك هو الضلال البعيد يدعو لمن ضره أقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشير۔ ترجمہ: وہ اللہ کے سوا اس بت کی عبادت کرتا ہے جو نہ اسے نقصان پہنچائے اور نہ اسے نفع دے، یہی دور کی گمراہی ہے۔ وہ اسے پوجتے ہیں جس کا نقصان اس کے نفع سے زیادہ ہے، بے شک وہ کیا ہی برا مولا ہے اور بے شک کیا ہی برا ساتھی ہے۔ یدعو من دون اللہ ما لا یضرہ، وہ اللہ کے سوا اس بت کی عبادت کرتا ہے جو نہ اسے نقصان پہنچائے۔ ارشاد فرمائے کہ وہ لوگ مرتد ہونے کے بعد بت پرستی کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے کی بجائے اس کی عبادت کرتے ہیں جو نہ انہیں نقصان پہنچا سکتا ہے اور نہ نفع دے سکتا ہے، کیونکہ وہ بے جان ہے۔ ایسے خداؤں کی پوجا انتہا درجے کی گمراہی ہے۔ یدعو لمن ضره اقرب من نفعه، وہ اس کو پوچھتے ہیں جس کا نقصان اس کے نفع سے زیادہ ہے۔ اس آیت میں نقصان سے مراد واقعی نقصان ہے، یعنی دنیا میں قتل اور آخرت میں دوزخ کا عذاب، اور نفع سے مراد ان کا خیالی نفع یعنی بتوں کی شفاعت وغیرہ ہے۔ یعنی یہ کفار بتوں سے جس نفع کی امید رکھتے ہیں وہ تو بہت دور ہے کہ ناممکن ہے، جبکہ ان کا حقیقی نقصان ان قریب ضرور دیکھ لیں گے۔ ان اللہ یدخل الذین آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجری من تحتها الانہار ان اللہ یفعل ما یرید۔ ترجمہ: بے شک اللہ ایمان والوں اور نیک اعمال کرنے والوں کو ان باغوں میں داخل فرمائے گا جن کے نیچے نہریں رواں ہیں، بے شک اللہ جو چاہتا ہے کرتا ہے۔ ان اللہ یدخل الذین آمنوا، بے شک اللہ ایمان والوں کو داخل فرمائے گا۔ اس سے پہلی آیت میں ایمان اور اسلام کے متعلق شکوک و شبہات رکھنے والوں کا اور مرتد ہونے کے بعد جن کی وہ پوجا کرتے تھے ان کا حال بیان کیا گیا، اور اب یہاں سے ایمان پر ثابت قدم رہنے والوں کا حال اور ان کے حقیقی معبود کی شان بیان کی جا رہی ہے۔ چنانچہ ارشاد فرمایا کہ بے شک اللہ تعالیٰ ایمان والوں اور نیک اعمال کرنے والوں کو ان باغوں میں داخل فرمائے گا جن کے نیچے نہریں رواں ہیں، بے شک اللہ تعالیٰ جو چاہتا ہے کرتا ہے، اور اسی میں سے یہ بھی ہے کہ وہ فرما برداروں پر انعام اور نافرمانوں پر عذاب فرماتا ہے۔ ایمان جنت میں داخلے کا سبب ہے اور نیک اعمال وہاں کی نعمتوں اور درجات میں اضافے کا باعث ہیں۔ من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغير۔ ترجمہ: جو یہ خیال کرتا ہے کہ اللہ دنیا اور آخرت میں اپنے نبی کی مدد نہیں فرمائے گا تو اسے چاہیے کہ اوپر کی طرف ایک رسی دراز کر لے، پھر اپنے آپ کو پھانسی دے دے، پھر دیکھے کیا اس کے داؤ پیش نے وہ چیز مٹا دی جس پر اسے غصہ آتا ہے۔ من کانا یا ون، جو یہ خیال کرتا ہے۔ اس آیت میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اور آپ کے دین کی مخالفت کرنے اور ان سے دشمنی رکھنے والوں کی ناکامی اور محرومی کو بیان کیا گیا ہے۔ چنانچہ اس آیت کی تفسیر یہ ہے کہ جو شخص یہ خیال کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ دنیا میں
اپنے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دین کو غلبہ عطا فرما کر اور آخرت میں ان کے درجے بلند فرما کر ان کی مدد نہیں فرمائے گا، لیکن اس کا خیال غلط ثابت ہوتا ہے اور وہ یوں غصے میں آ جاتا ہے تو اسے چاہیے کہ غصہ دلانے والی چیز کو ختم کرنے کے لیے ہر طرح کی کوشش کر لے، حتیٰ کہ گھر میں چھت سے رسی باندھ کر اپنے آپ کو پھانسی دے لے، پھر اس بات پر غور کرے کہ کیا اس کی کوئی تدبیر اللہ تعالیٰ کی وہ مدد روک سکتی ہے جس پر اسے غصہ آتا ہے۔ دوسری تفسیر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت میں اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کے دین کا مددگار ہے، اور ان کے حاسدین اور دشمنوں میں سے جو شخص یہ خیال کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت میں اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کے دین کی مدد نہیں فرمائے گا، پھر اپنا مطلب پورا ہونے کی وجہ سے وہ جل بھن گیا، تو اسے چاہیے کہ کسی طرح آسمان تک پہنچ کر اس مدد کو موقوف کروا دے جو اس کی غیظ و غضب کا باعث ہے، اور ظاہر ہے کہ ایسا کوئی کر ہی نہیں سکتا تو اس کا غضب میں آنا اور غصہ کرنا بیکار ہے۔ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کا مددگار ہے، اس آیت سے معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ عاجز ہرگز نہیں بلکہ وہ اپنے بندوں پر غالب ہے اور اپنے محبوب بندوں کی مدد فرماتا ہے۔ یاد رہے کہ کفار دین اسلام کو صفحہ ہستی سے مٹانے اور اس کے نور کو بجھانے کا ارادہ رکھتے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کے سچے غلاموں کی مدد فرمائی، کفار کو نیست و نابود کیا اور ان کے لشکروں کو شکست و حزیمت سے دوچار کر دیا۔ اسی طرح آج بھی کفار دین اسلام کو ختم کرنے کے ناپاک عزائم اور ارادے رکھتے ہیں اور اس کے لیے ہر طرح کے ذرائع بھی استعمال کر رہے ہیں، لیکن ان کی یہ تمام تر کوششیں اسلام کو مٹا نہیں سکتی، کیونکہ اللہ تعالیٰ دین اسلام اور اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں کا مددگار ہے۔ البتہ مسلمانوں کو چاہیے کہ جب وہ کفار کی طرف سے کسی مشکل میں گرفتار ہو جائیں اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے فوری طور پر انہیں مدد نہ پہنچے تو وہ اللہ تعالیٰ کی رضا پر راضی رہیں اور دشمنوں کی طرف سے پہنچنے والی اذیتوں پر صبر کریں، کیونکہ حق غالب رہے گا، کبھی مغلوب نہ ہوگا، اور اللہ تعالیٰ نے چاہا تو ان قریب مسلمانوں سے یہ مشکلات دور ہو جائیں گی اور کفار و مشرکین کی راحتیں ختم ہو کر رہ جائیں گی۔ وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَاهُ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ وَأَنَّ اللَّهَ يَهْدِي مَن يُرِيدُ۔ ترجمہ: اور اسی طرح ہم نے اس قرآن کو روشن آیتوں کی صورت میں نازل فرمایا، اور یہ کہ اللہ جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے۔ وَكَذَلِكَ، اور اسی طرح، یعنی اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ایسے دلائل نازل فرمائے جن میں کچھ ابہام نہیں، اور جو شخص ان میں غور کرے اس شخص پر حق واضح ہو جائے، نیز اس پر عقیدہ توحید، قیامت اور سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام کی رسالت واضح ہو جائے، اور دلائل خواہ کتنے ہی واضح اور روشن کیوں نہ ہوں، ہدایت اسے ہی ملتی ہے جس کے لیے اللہ تعالیٰ چاہتا ہے۔ ہدایت حاصل ہونے کا ایک عظیم ذریعہ، اس آیت سے معلوم ہوا کہ قرآن عظیم ہدایت ملنے، ہدایت پر ثابت قدمی عطا ہونے اور ہدایت میں اضافے کا ایک عظیم ترین ذریعہ ہے، اور قرآن مجید سیکھنے میں مشغول ہونا اور اس کے دیے ہوئے احکامات پر عمل کرنا ہدایت کی علامات میں سے ایک علامت ہے۔ لہذا جسے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید پر ایمان لانے کی توفیق دی ہے، اسے چاہیے کہ وہ قرآن کریم صحیح طریقے سے پڑھنا سیکھے، اسے سمجھنے کی کوشش کرے، اس میں دیے گئے تمام احکامات پر عمل کرے، اور جن کاموں سے منع کیا گیا ان سے باز رہے، تاکہ اسے ہدایت پر ثابت قدمی نصیب ہو اور اس کی ہدایت میں مزید اضافہ بھی ہو۔ صحیح مسلم شریف میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، تاجدار رسالت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ اس قرآن کے ذریعے کچھ قوموں کو سربلند کرے گا اور کچھ کو گرا دے گا۔ علامہ اسماعیل حقی رحمۃ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وہ لوگ جو قرآن کریم پر ایمان لائے اور انہوں نے اس کے تقاضوں کے مطابق عمل کیا، انہیں اللہ تعالیٰ سربلند کرے گا، اور جنہوں نے قرآن عظیم پر ایمان لانے سے اعراض کیا اور اس کے احکامات پر عمل نہ کیا، انہیں اللہ تعالیٰ گرا دے گا۔ قرآن مجید کے سلسلے میں صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کا حال یہ تھا کہ وہ قرآن کریم کی 10 آیتیں سیکھتے اور اس وقت تک دوسری آیات سیکھنے کی طرف متوجہ نہ ہوتے جب تک ان 10 آیتوں کے تمام تقاضوں پر عمل نہ کر لیتے۔ یوں ہی وہ انتہائی تنگ دستی کے باوجود قرآن عظیم سننے سنانے اور اس کی آیات پہ غور و فکر کرنے میں مصروف رہا کرتے تھے۔ چنانچہ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میں غریب مہاجرین کی ایک جماعت میں جا بیٹھا جو نیم برہنہ ہونے کے باعث ایک دوسرے سے بمشکل اپنا ستر چھپاتے تھے۔ ہم ایک قاری صاحب قرآن مجید پڑھ رہے تھے کہ حضور پر نور علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لے آئے۔ جب پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے پاس کھڑے ہوئے تو قاری صاحب خاموش ہو گئے۔ آپ نے سلام کیا اور ارشاد فرمایا، تم کیا کر رہے ہو؟ ہم نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ہمیں قرآن سنا رہے ہیں اور ہم غور سے اللہ تعالیٰ کی کتاب کو سن رہے ہیں۔ حضور اقدس علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جس نے میری امت میں ایسے لوگ بھی شامل فرمائے جن کے ساتھ ٹھہرے رہنے کا مجھے بھی حکم دیا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو قرآن مجید کے احکامات پر عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ان الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين اشركوا
إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد. ترجمہ: بے شک مسلمان اور یہودی اور ستاروں کی پوجا کرنے والے اور عیسائی اور آگ کی پوجا کرنے والے اور مشرک، بے شک اللہ ان سب میں قیامت کے دن فیصلہ کر دے گا، بے شک اللہ ہر چیز پر گواہ ہے. ان الذین آمنوا، بے شک مسلمان. ارشاد فرمایا کہ بے شک وہ لوگ جو مسلمان ہیں اور جو یہودی ہیں اور جو ستاروں کی پوجا کرنے والے ہیں اور جو عیسائی ہیں اور جو آگ کی پوجا کرنے والے ہیں اور جو مشرک ہیں، بے شک اللہ تعالیٰ ان سب میں قیامت کے دن فیصلہ کر دے گا، اور ان میں جو جنت کا مستحق ہوگا اسے جنت میں، اور جو جہنم کا حقدار ہوگا اسے جہنم میں داخل کر دے گا. بے شک ہر چیز اللہ تعالیٰ کے سامنے ہے، لہذا اس فیصلے میں کسی کے ساتھ کوئی ظلم نہ ہوگا. آیت ان الذین آمنوا والذین ہادوا سے معلوم ہونے والے مسائل. اس آیت سے دو باتیں معلوم ہوئی. نمبر ایک، آج اگرچہ ہر شخص اپنے آپ کو حق اور ہدایت کا پیروکار کہتا ہے، مگر اس کا عملی فیصلہ قیامت کے دن ہوگا، جب اہل حق کو عزت و احترام کے ساتھ جنت میں بھیجا جائے گا اور اہل باطل کو ذلت و خواری کے ساتھ اوندھے منہ دوزخ میں ڈال دیا جائے گا. لیکن یہاں یاد رہے کہ دین اسلام ہی حق ہے اور اسے ماننے والا حق پر ہے، اور تمام انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کا دین اسلام ہی تھا. لیکن اب دین اسلام سے وہ دین مراد ہے جو حضور پر نور علیہ الصلوۃ والسلام لے کر آئے ہیں، لہٰذا اب آپ کے دین کے علاوہ اور کوئی دین اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں معتبر نہیں. چنانچہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے ان الدین عند اللہ الاسلام. ترجمہ: بے شک اللہ کے نزدیک دین صرف اسلام ہے. اور ارشاد فرمایا وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. ترجمہ: اور جو کوئی اسلام کے علاوہ کوئی اور دین چاہے گا تو وہ اس سے ہرگز قبول نہ کیا جائے گا، اور وہ آخرت میں نقصان اٹھانے والوں میں سے ہوگا. نمبر دو، اس آیت میں ہر ایک کے لیے بہت وعید ہے، لہٰذا ہر عقل مند انسان کو چاہیے کہ وہ فیصلے اور قضا کے دن کو یاد رکھے اور وہ اعمال کرنے کی بھرپور کوشش کرے جن سے اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل ہوتی ہے، تاکہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس پر رحم فرمائے اور اپنے فضل و رحمت سے اس کے حق میں اچھا فیصلہ فرمائے اور اسے جہنم کے دردناک عذاب سے بچا کر جنت کی ہمیشہ رہنے والی عالی شان نعمتیں عطا فرمائے. أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ يَسْجُدُ لَهُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ وَالشَّمْسُ وَالْقَمَرُ وَالنُّجُومُ وَالْجِبَالُ وَالشَّجَرُ وَالدَّوَابُّ وَكَثِيرٌ مِّنَ النَّاسِ وَكَثِيرٌ حَقَّ عَلَيْهِ الْعَذَابُ وَمَن يُهِنِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِن مُّكْرِمٍ إِنَّ اللَّهَ يَفْعَلُ مَا يَشَاءُ. ترجمہ: کیا تم نے نہیں دیکھا کہ جو آسمانوں میں ہیں اور جو زمین میں ہیں اور سورج اور چاند اور ستارے اور تمام پہاڑ اور درخت اور چوپائے اور بہت سے آدمی، یہ سب اللہ کو سجدہ کرتے ہیں، اور بہت سے لوگ وہ بھی ہیں جن پر عذاب مقرر ہو چکا ہے، اور جسے اللہ ذلیل کرے تو اسے کوئی عزت دینے والا نہیں، بے شک اللہ جو چاہتا ہے کرتا ہے. الم تورا، کیا تم نے نہیں دیکھا؟ ارشاد فرمایا کہ اے حبیب اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ جو آسمانوں میں ہیں اور جو زمین میں ہیں اور سورج چاند ستارے تمام پہاڑ درخت اور چوپائے، یہ سب جیسا اللہ تعالیٰ چاہتا ہے ویسا اسے سجدہ کرتے ہیں، اور بہت سے آدمی یعنی مسلمان طاعت و عبادت کا سجدہ بھی کرتے ہیں، اور بہت سے وہ لوگ ہیں جن پر ان کے کفر کی وجہ سے عذاب مقرر ہو چکا ہے، لیکن ان کے بھی سائے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہوتے ہیں، اور جسے اللہ تعالیٰ اس کی شکاوت کے سبب ذلیل کرے تو اسے کوئی عزت دینے والا نہیں، بے شک اللہ تعالیٰ جو چاہتا ہے کرتا ہے. نوٹ: یہ آیت سجدہ ہے، اسے پڑھنے اور سننے والے پر سجدہ تلاوت کرنا واجب ہے. عزت و ناموری کسی کی میراث نہیں. اس سے معلوم ہوا کہ کسی قوم یا کسی فرد کو یہ حق حاصل نہیں کہ وہ عزت و ناموری کو اپنی میراث سمجھ لے اور اسی فریب میں مبتلا رہے کہ چاہے ہم جو کچھ کرتے رہیں، کتنے ہی اعمال سیاہ سے اپنا اعمال نامہ بھر دیں، اور کردار اور سیرت کتنی ہی داغدار نہ کر لیں، ساری زندگی عزت کے ساتھ ہی رہیں گے. ایسا نہیں ہے، بلکہ جو اپنے آپ کو اس نعمت عظمیٰ کا اہل ثابت کر دیتا ہے، اللہ عز و جل اسے عزت دیتا ہے، اور جو مسلسل نافرمانیوں میں مبتلا رہتا ہے، وہ ذلت کے عمیق گھڑے میں گرا دیا جاتا ہے.
هَذَانِ خَصْمَانِ اخْتَصَمُوا فِي رَبِّهِمْ فَالَّذِينَ كَفَرُوا قُطِّعَتْ لَهُمْ ثِيَابٌ مِّن نَّارٍ يُصَبُّ مِن فَوْقِ رُؤُوسِهِمُ الْحَمِيمُ يُصْهَرُ بِهِ مَا فِي بُطُونِهِمْ وَالْجُلُودُ. ترجمہ: یہ دو فریق ہیں جو اپنے رب کے بارے میں جھگڑتے ہیں تو کافروں کے لیے آگ کے کپڑے کاٹے گئے ہیں اور ان کے سروں پر کھولتا پانی ڈالا جائے گا جس سے جو کچھ ان کے پیٹوں میں ہے وہ سب اور ان کی کھالیں جل جائیں گی. ہذان خصمان, یہ دو فریق ہیں. اس آیت اور اس کے بعد والی آیت کا خلاصہ یہ ہے کہ مومنین اور پانچوں قسم کے کفار جن کا اوپر ذکر کیا گیا, یہ دو فریق ہیں جو اپنے رب عز و جل کے دین اور اس کی ذات و صفات کے بارے میں جھگڑتے ہیں. تو وہ لوگ جو کافر ہیں انہیں ہر طرف سے آگ گھیر لے گی اور ان کے سروں پر کھولتا پانی ڈالا جائے گا جس سے جو کچھ ان کے پیٹوں میں چربی وغیرہ ہے وہ سب اور ان کی کھالیں جل جائیں گی. جہنم میں کفار پر ڈالے جانے والے پانی کی کیفیت. جہنم میں کفار پر ڈالے جانے والے پانی کی کچھ کیفیت ان آیات میں بیان ہوئی اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, انتہائی گرم پانی ان جہنمیوں کے سر پر ڈالا جائے گا تو وہ سرایت کرتے کرتے ان کے پیٹ تک پہنچ جائے گا اور جو کچھ پیٹ میں ہوگا اسے کاٹ کر قدموں سے نکل جائے گا اور یہ سحر یعنی گل جانا ہے. پھر انہیں ویسا ہی کر دیا جائے گا اور بار بار ان کے ساتھ ایسا ہی کیا جائے گا. اور حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, کافروں پر ڈالا جانے والا پانی ایسا تیز گرم ہوگا کہ اگر اس کا ایک قطرہ دنیا کے پہاڑوں پر ڈال دیا جائے تو ان کو گلا ڈالے. اللہ تعالیٰ ہمارا ایمان سلامت رکھے اور ہمیں جہنم کے اس عذاب سے پناہ عطا فرمائے. آمین. وَلَهُمْ مَقَامِعُ مِنْ حَدِيدٍ. ترجمہ: اور ان کے لیے لوہے کے گرز ہیں. وَلَهُمْ اور ان کے لیے, ارشاد فرمائے کہ جہنم میں کافروں کو عذاب دینے کے لیے لوہے کے گرز ہیں جن سے انہیں مارا جائے گا. جہنم کے گرز, اس آیت سے معلوم ہوا کہ جہنم میں جن گرزوں سے مارا جائے گا وہ لوہے کے ہیں. ان کے بارے میں حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, سرکار دو عالم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا, اگر وہ لوہے کا گرز زمین پر رکھا جائے پھر جن و ان سب جمع ہو جائیں تو اسے زمین سے نہ اٹھا سکیں گے. اور دوسری روایت میں ہے کہ اگر وہ گرز پہاڑ پر مارا جائے تو وہ ریزہ ریزہ ہو جائے. گرز لگنے کے بعد پھر بندے کو پہلی حالت میں لوٹا دیا جائے گا. حضرت حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے, جہنم کا ذکر کثرت سے کیا کرو کیونکہ اس کی گرمی بہت شدید ہے, اس کی گہرائی بہت زیادہ ہے اور اس کے گرز لوہے کے ہیں, یعنی اس یاد سے خوف خدا پیدا ہوگا. اللہ تعالیٰ ہمیں جہنم کے اس خوفناک عذاب سے پناہ عطا فرمائے. آمین. كلما ارادوا ان يخرجوا منها من غم اعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. ترجمہ: جب گھٹن کے سبب اس میں سے نکلنا چاہیں گے تو پھر اسی میں لوٹا دیے جائیں گے اور انہیں کہا جائے گا کہ آگ کا عذاب چکھو. کلما ارادوا ان یخرجوا منها من غم, جب گھٹن کے سبب اس میں سے نکلنا چاہیں گے. ارشاد فرمائے کہ جب وہ کفار گھٹن کے سبب جہنم میں سے نکلنا چاہیں گے تو گرزوں سے مار کر پھر اسی میں لوٹا دیے جائیں گے اور انہیں کہا جائے گا کہ آگ کا عذاب چکھو جس کا جلانا انتہائی شدید ہے. جہنم کو پیدا فرمانے میں حکمت. جہنم اللہ تعالیٰ کے جلال کا مظہر ہے اور اللہ تعالیٰ نے جہنم کو اس لیے پیدا فرمایا ہے تاکہ مخلوق کو اللہ تعالیٰ کے جلال اور اس کی کبریائی کا اندازہ ہو جائے اور لوگ اس سے ڈرتے رہیں اور اس کے خوف کی وجہ سے گناہوں سے باز رہیں. افسوس, آج لوگوں کے دل کی سختی کا یہ حال ہے کہ قرآن مجید میں جہنم کے انتہائی دردناک عذابات کے بارے میں پڑھنے کے باوجود ان سے ڈرتے نہیں اور بڑی دیدہ دلیری کے ساتھ گناہوں میں مصروف ہیں. اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت اور عقل سلیم عطا فرمائے. آمین. ان اللہ يدخل الذین آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجری من تحتها الانہار يحلون فيها من اساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا
الى صراط الحميد. ترجمہ: بے شک اللہ ایمان والوں کو اور نیک اعمال کرنے والوں کو ان باغوں میں داخل فرمائے گا جن کے نیچے نہریں جاری ہیں. انہیں ان باغوں میں سونے کے کنگن اور موتی پہنائے جائیں گے اور جنتوں میں ان کا لباس ریشم ہوگا اور انہیں پاکیزہ بات کی ہدایت دی گئی اور انہیں تمام تعریفوں کے لائق اللہ کا راستہ دکھایا گیا. ان اللہ یدخل الذین آمنوا، بے شک اللہ ایمان والوں کو داخل فرمائے گا. اس سے پہلی آیت میں کفار کا عبرتناک انجام بیان کیا گیا اور اب یہاں سے قیامت کے دن ایمان والوں اور نیک اعمال کرنے والوں پر ہونے والے انعامات بیان کیے جا رہے ہیں. چنانچہ ارشاد فرمایا کہ بے شک اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو اور نیک اعمال کرنے والوں کو ان باغوں میں داخل فرمائے گا جن کے نیچے نہریں جاری ہیں. انہیں ان باغوں میں سونے کے کنگن اور ایسے موتی پہنائے جائیں گے جن کی چمک مشرق سے مغرب تک روشن کر ڈالے گی اور جنتوں میں ان کا لباس ریشم ہوگا جسے پہننا دنیا میں مردوں پر حرام ہے. آیت میں بیان کی گئی جنتی نعمتوں سے متعلق تین احادیث. اس آیت میں جنت کی جن نعمتوں کے بارے میں بیان ہوا ان سے متعلق تین احادیث سماعت کیجیے. نمبر ایک، ترمذی شریف کی حدیث ہے، حضرت حکیم بن معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، تاجدار رسالت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جنت میں پانی کا دریا، شہد کا دریا، دودھ کا دریا اور شراب کا دریا ہے، پھر ان سے نہریں نکلتی ہیں. نمبر دو، مسلم شریف کی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، سید المرسلین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مومن کے اعضاء میں وہاں تک زیور پہنایا جائے گا جہاں تک اس کے وضو کو پانی پہنچے گا. نمبر تین، ترمذی شریف کی حدیث حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جنتیوں کے سر پر تاج ہوں گے اور ان تاجوں کا ادنا موتی مشرق سے مغرب تک کو روشن کر دے گا. مردوں کے لیے ریشم پہننے کی وعیدیں. احادیث میں ریشم پہننے والے مرد کے لیے سخت وعیدیں بیان ہوئی ہیں، ان میں سے چند سماعت کیجیے. نمبر ایک، حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ تعالی وجل کریم فرماتے ہیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے دائیں ہاتھ میں ریشم اور بائیں ہاتھ میں سونا لے کر ارشاد فرمایا، بے شک یہ دونوں میری امت کے مردوں پر حرام ہیں. نمبر دو، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، جس نے دنیا میں ریشم پہنا وہ آخرت میں ریشم نہیں پہنے گا. نمبر تین، مسلم شریف کی حدیث حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، ریشم وہ پہنے گا جس کے لیے آخرت میں کچھ حصہ نہیں. نمبر چار، حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جو دنیا میں ریشم پہنے گا وہ جنت میں نہ جائے گا. نمبر پانچ، حضرت جویریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، جس نے ریشم کا لباس پہنا اللہ تعالیٰ اسے قیامت کے دن آگ کا کپڑا پہنائے گا. وہدو الی الطیب من القول، اور انہیں پاکیزہ بات کی ہدایت دی گئی. اس آیت میں پاکیزہ بات سے کلمہ توحید مراد ہے اور بعض مفسرین کے نزدیک اس سے قرآن مجید مراد ہے اور صراط حمید سے مراد اللہ تعالیٰ کا دین اسلام ہے. ان الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. ترجمہ: بے شک جنہوں نے کفر کیا اور وہ اللہ کے راستے اور مسجد حرام سے روکتے ہیں جسے ہم نے لوگوں کے لیے بنایا ہے جس میں وہاں کے رہنے والوں اور دور سے آنے والوں کا حق برابر ہے، اور جو اس میں ناحق کسی زیادتی کا ارادہ کرے گا تو ہم اسے دردناک عذاب چکھائیں گے. ان الذین کفروا، بے شک جنہوں نے کفر کیا. شان نزول یہ آیت سفیان بن حرب وغیرہ کے بارے میں نازل ہوئی جنہوں نے سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام کو مکہ مکرمہ میں داخل ہونے سے روکا تھا. اس پر ارشاد فرمایا کہ بے شک انہیں دردناک عذاب دیا جائے گا جنہوں نے کفر کیا اور وہ اللہ تعالیٰ کے دین اور اس کی اطاعت سے اور اس مسجد حرام میں داخل ہونے سے روکتے ہیں جسے ہم نے لوگوں کے لیے عبادت گاہ بنایا ہے، اور اس میں وہاں کے رہنے والوں اور دور سے آنے والوں کا حق برابر ہے. والمسجد الحرام، اور مسجد حرام، مفسرین فرماتے ہیں کہ اگر یہاں آیت میں مسجد حرام سے خاص کعبہ معظمہ مراد ہو جیسا کہ امام شافعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے، تو اس صورت میں آیت کے معنی یہ ہوں گے کہ مسجد حرام تمام لوگوں کا قبلہ ہے اور اس کی طرف منہ کرنے میں وہاں کے رہنے والے اور پردیسی سب برابر ہیں، سب کے لیے اس کی تعظیم و حرمت اور اس میں حج کے ارکان کی ادائیگی یکساں ہے، اور طواف و نماز کی فضیلت میں شہری اور پردیسی کے درمیان کوئی فرق نہیں. اور اگر اس آیت میں مسجد حرام سے مکہ مکرمہ یعنی پورا حرم مراد ہو جیسا کہ امام اعظم ابو حنیفہ
رضی اللہ عنہ کا فرمان ہے تو اس صورت میں آیت کی معنی یہ ہوں گے کہ حرم شریف شہری اور پردیسی سب کے لیے برابر ہے، اس میں رہنے اور ٹھہرنے کا سب کو حق حاصل ہے، جبکہ کوئی کسی کو اس کے گھر سے نکالے نہیں۔ اسی لیے امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ مکرمہ کی زمینوں کو بیچنے اور ان کا کرایہ حاصل کرنے کو منع فرماتے ہیں، جیسا کہ حدیث شریف میں ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا مکہ مکرمہ حرم ہے، اس کی زمینیں فروخت نہ کی جائیں۔ وَمَن يُرِدْ فِيهِ بِإِلْحَادٍ بِظُلْمٍ، اور جو اس میں ناحق کسی زیادتی کا ارادہ کرے۔ مسجد حرام میں ناحق زیادتی سے کیا مراد ہے؟ اس کے بارے میں مفسرین کے چند اقوال ہیں۔ نمبر ایک، اس سے شرک و بت پرستی مراد ہے۔ نمبر دو، اس سے ہر ممنوع قول اور فعل مراد ہے، حتیٰ کہ خادم کو گالی دینا بھی اس میں داخل ہے۔ نمبر تین، اس سے حرم میں احرام کے بغیر داخل ہونا یا حرم کے ممنوعات کا ارتکاب کرنا، جیسے شکار مارنا اور درخت کاٹنا وغیرہ مراد ہے۔ نمبر چار، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اس سے مراد یہ ہے کہ جو تجھے قتل نہ کرے تو اسے قتل کرے، یا جو تجھ پر ظلم نہ کرے تو اس پر ظلم کرے۔ شان نزول، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے عبداللہ بن انیس بن خطل کو دو آدمیوں کے ساتھ بھیجا تھا، جن میں ایک مہاجر تھا اور دوسرا انصاری۔ ان لوگوں نے اپنے اپنے نسب کی فخریاں باتیں بیان کی تو عبداللہ بن انیس کو غصہ آیا اور اس نے انصاری کو قتل کر دیا اور خود مرتد ہو کر مکہ مکرمہ کی طرف بھاگ گیا۔ اس پر یہ آیت کریمہ نازل ہوئی۔ وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السجود۔ ترجمہ، اور یاد کرو جب ہم نے ابراہیم کو اس گھر کا صحیح مقام بتا دیا اور حکم دیا کہ میرے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو، اور میرے گھر کا طواف کرنے والوں اور قیام کرنے والوں اور رکوع سجدہ کرنے والوں کے لیے خوب صاف ستھرا رکھو۔ وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ، اور یاد کرو جب ہم نے ابراہیم کو اس گھر کا صحیح مقام بتا دیا۔ کعبہ معظمہ کی عمارت پہلے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے بنائی تھی، اور جب حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم پر طوفان آیا تو اس وقت وہ آسمان پر اٹھا لی گئی۔ پھر جب حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو کعبہ شریف کی عمارت دوبارہ تعمیر کرنے کا حکم دیا تو اللہ تعالیٰ نے اس کا مقام بتانے کے لیے ایک ہوا مقرر کی، جس نے اس کی جگہ کو صاف کر دیا جہاں پہلے کعبہ معظمہ کی عمارت موجود تھی۔ اور ایک قول یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک بادل بھیجا جو خاص زمین کے اس حصے کے اوپر تھا جہاں پہلے کعبہ معظمہ کی عمارت تھی۔ اسی طرح حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو کعبہ شریف کی جگہ بتائی گئی اور آپ نے اس کی پرانی بنیاد پر کعبہ شریف کی عمارت تعمیر کی۔ اللہ تشرک بی شیئا، اور حکم دیا کہ میرے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو۔ کعبہ شریف کی تعمیر کے وقت اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف وحی فرمائی کہ میرے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو، اور میرے گھر کو طواف کرنے والوں، قیام کرنے والوں اور نماز پڑھنے والوں کے لیے شرک سے، بتوں سے اور ہر قسم کی نجاستوں سے خوب صاف ستھرا رکھو۔ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام شرک سے پاک ہیں۔ یاد رہے کہ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام ایک آن کے لیے بھی شرک نہیں کرتے، وہ شرک سے پاک ہیں اور گناہوں سے بھی معصوم ہیں۔ اور اس آیت میں جو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے فرمایا گیا کہ میرے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو، اس سے یہ مراد نہیں کہ آپ معاذ اللہ شرک میں مبتلا تھے اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس سے منع فرمایا، بلکہ اس سے مراد یہ ہے کہ اخلاص کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنا، یا اس سے مراد یہ ہے کہ خانہ کعبہ کی تعمیر میں اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کے ساتھ کوئی دوسری غرض نہ ملانا۔ مسجد تعمیر کرنے اور اسے صاف ستھرا رکھنے کے فضائل، اس آیت سے معلوم ہوا کہ مسجد تعمیر کرنا، اسے صاف ستھرا رکھنا اور اس کی زینت کرنا حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت اور اعلیٰ درجے کی عبادت ہے۔ اسی مناسبت سے یہاں مسجد تعمیر کرنے اور اسے صاف ستھرا رکھنے کے تین فضائل سماعت کیجیے۔ نمبر ایک، حضرت ابو کر صوفا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول اکرم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا مسجدیں تعمیر کرو اور ان سے کوڑا کرکٹ نکالو، جس نے اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کے لیے مسجد بنائی اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں ایک گھر بنائے گا، اور اس سے کوڑا کرکٹ نکالنا حور عین کے مہر ہیں۔ نمبر دو، ابن ماجہ کی حدیث ہے، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے مسجد سے اذیت دینے والی چیز جیسے مٹی کنکر نکالی تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں ایک گھر بنائے گا۔ نمبر تین، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ایک عورت مسجد سے تنکے اٹھایا کرتی تھی، اس کا انتقال ہو گیا اور حضور اقدس علیہ الصلوۃ والسلام کو اسے دفن کرنے کی اطلاع نہ دی گئی تو آپ نے ارشاد فرمایا جب تم میں کسی کا انتقال ہو جائے تو مجھے اطلاع دے دیا کرو۔ پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس عورت پر نماز پڑھی اور فرمایا
میں نے اسے جنت میں دیکھا ہے کیونکہ وہ مسجد سے تنکے اٹھایا کرتی تھی۔ مسجد کا متولی کیسا ہونا چاہیے؟ اس آیت سے یہ بھی معلوم ہوا کہ مسجد کا متولی نیک آدمی ہونا چاہیے۔ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان اور رحمت اللہ تعالی فرماتے ہیں، متولی بننے کے لائق وہ ہے جو دیانتدار، کام کرنے والا اور ہوشیار ہو، اس پر وقف کی حفاظت اور خیر خواہی کے معاملے میں کافی اطمینان ہو، فاسق نہ ہو کہ اس سے نفسانی خواہش یا بے پرواہی یا حفاظت نہ کرنے پر لہو و لعب میں مشغول ہونے کی وجہ سے وقف کو نقصان پہنچانے یا پہنچنے کا اندیشہ ہو، بدعقل، عاجز یا کاہل نہ ہو کہ اپنی حماقت، نادانی، کام نہ کر سکنے یا محنت سے بچنے کے باعث وقف کو خراب کر دے۔ فاسق اگرچہ کیسا ہی ہوشیار، کام کرنے والا اور مالدار ہو، ہرگز متولی بننے کے لائق نہیں کہ جب وہ شریعت کی نافرمانی کی پرواہ نہیں رکھتا تو کسی دینی کام میں اس پر کیا اطمینان ہو سکتا ہے۔ اور اسی وجہ سے یہ حکم ہے کہ وقف کرنے والا اگر خود فسق کرے تو واجب ہے کہ وقف اس کے قبضے سے نکال لیا جائے اور کسی امانت دار اور دیانت دار کو سپرد کیا جائے۔ وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ لِيَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ وَيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ وَيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْبَائِسَ الْفَقِيرَ۔ ترجمہ، اور لوگوں میں حج کا عام اعلان کر دو، وہ تمہارے پاس پیدل اور ہر دبلی اونٹنی پر سوار ہو کر آئیں گے جو ہر دور کی راہ سے آتی ہیں، تاکہ وہ اپنے فوائد پر حاضر ہو جائیں اور معلوم دنوں میں اللہ کے نام کو یاد کریں اس بات پر کہ اللہ نے انہیں بے زبان مویشیوں سے رزق دیا، تو تم ان سے کھاؤ اور مصیبت زدہ محتاج کو کھلاؤ۔ وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ، اور لوگوں میں حج کا عام اعلان کر دو۔ کعبہ شریف کی تعمیر کے بعد حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو حکم دیا گیا کہ اب لوگوں کو میرے گھر آنے کی دعوت دو۔ چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے ابو قبیس پہاڑ پر چڑھ کر جہان کے لوگوں کو ندا کر دی کہ بیت اللہ کا حج کرو۔ جن کی قسمت میں حج کرنا لکھا تھا، انہوں نے اپنے باپوں کی پشتوں اور ماؤں کے پیٹوں سے جواب دیا، لبیک اللہم لبیک، یعنی میں حاضر ہوں، اے اللہ میں حاضر ہوں۔ حضرت حسن رضی اللہ عنہ کا قول ہے کہ اس آیت اذن میں رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو خطاب ہے۔ چنانچہ حجۃ الوداع میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اعلان کر دیا اور ارشاد فرمایا کہ اے لوگو، اللہ عز و جل نے تم پر حج فرض کیا تو حج کرو۔ یأتوک رجالا، وہ تمہارے پاس پیدل آئیں گے، یعنی جب آپ لوگوں میں حج کا اعلان کریں گے تو لوگ آپ کے پاس پیدل اور ہر دبلی اونٹنی پر سوار ہو کر آئیں گے جو دور کی راہ سے آتی ہیں اور کثیر سفر کرنے کی وجہ سے دبلی ہو جاتی ہیں۔ پیدل حج کرنے کے فضائل، اس آیت میں حج کے لیے پیدل آنے والوں کا پہلے ذکر کیا گیا۔ اس سے معلوم ہوا کہ پیدل حج کرنا بہت فضیلت کا باعث ہے۔ اسی مناسبت سے یہاں مکہ مکرمہ سے پیدل حج کرنے کے دو فضائل سماعت کیجیے۔ نمبر ایک، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے مکے سے پیدل حج شروع کیا حتیٰ کہ حج مکمل کر کے مکہ لوٹ آیا، تو اللہ تعالیٰ اس کے ہر قدم کے بدلے 700 نیکیاں حرم کی نیکیوں میں لکھے گا۔ عرض کی گئی، حرم کی نیکیاں کیا ہیں؟ ارشاد فرمایا، ہر نیکی کے بدلے 100,000 نیکیاں۔ نمبر دو، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، حضور پر نور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، سوار ہو کر حج کرنے والے کے لیے ہر اس قدم کے بدلے میں 70 نیکیاں ہیں جو اس کی سواری چلے، اور پیدل حج کرنے والے کے لیے ہر قدم کے بدلے حرم کی نیکیوں میں سے 700 نیکیاں ہیں۔ کسی نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، حرم کی نیکیاں کیا ہیں؟ ارشاد فرمایا، ایک نیکی 100,000 نیکیوں کے برابر ہے۔ لِيَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ، تاکہ وہ اپنے فوائد پر حاضر ہو جائیں۔ اس سے پہلی آیات میں حج کرنے کا حکم دیا گیا اور اب اس حکم کی حکمت بیان کی جا رہی ہے۔ چنانچہ ارشاد فرمایا کہ لوگوں کو حج کے لیے بلائیں تاکہ وہ حج کر کے اپنے دینی اور دنیاوی دونوں طرح کے وہ فوائد حاصل کریں جو اس عبادت کے ساتھ خاص ہیں، دوسری عبادت میں نہیں پائے جاتے۔ حج کا دینی اور دنیاوی فائدہ، حج کرنے والے کو دینی فائدہ تو یہ حاصل ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے گناہ بخش دیتا ہے اور وہ گناہوں سے ایسے پاک ہو کر لوٹتا ہے جیسے اس دن گناہوں سے پاک تھا جب وہ ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا تھا۔ چنانچہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے،
حضور اقدس علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، اور یہ بخاری شریف کی حدیث ہے، کہ جس نے اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے حج کیا اور حج کے دوران کوئی فحش کلام کیا نہ فسق کیا تو وہ گناہوں سے ایسے پاک ہو کر لوٹے گا جیسے اس دن تھا جب وہ ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا۔ ترمذی شریف کی حدیث حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، حضور پر نور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، حج و عمرہ محتاجی اور گناہوں کو ایسے دور کرتے ہیں جیسے بھٹی لوہے چاندی اور سونے کے میل کو دور کر دیتی ہے، اور حج مبرور کا ثواب جنت ہی ہے۔ اور دنیاوی فائدہ یہ ہے کہ حج کے دنوں میں لوگ تجارت کر کے مالی نفع بھی حاصل کرتے ہیں۔ وَيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَّعْلُومَاتٍ، اور معلوم دنوں میں اللہ کے نام کو یاد کریں۔ اللہ تعالیٰ کا نام یاد کرنے سے مراد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حج کرنے والوں کو جو بے زبان مویشیوں، اونٹ، گائے، بکری اور بھیڑ کے ذریعے رزق دیا، انہیں ذبح کرتے وقت ان پر اللہ تعالیٰ کا نام لے۔ یا اس سے مراد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حج کرنے والوں کو جو بے زبان مویشیوں، اونٹ، گائے، بکری اور بھیڑ سے رزق دیا، اس نعمت پر وہ اللہ تعالیٰ کی حمد اور شکر کریں اور اس کی پاکی بیان کریں۔ معلوم دنوں سے کیا مراد ہے، اس کے بارے میں دو قول ہیں۔ نمبر ایک، ان سے ذوالحجہ کے 10 دن مراد ہیں۔ یہ حضرت علی المرتضیٰ، حضرت عبداللہ ابن عباس، حضرت حسن اور حضرت قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم کا قول ہے، اور یہی امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مذہب ہے۔ نمبر دو، معلوم دنوں سے قربانی کے دن مراد ہیں۔ یہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے، اور امام ابو یوسف اور امام محمد رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہما بھی اسی کے قائل ہیں۔ فَكُلُوا مِنْهَا، تو تم ان سے کھاؤ۔ دور جہلیت میں کفار حج کے موقع پر جو جانور ذبح کرتے تھے ان کا گوشت خود نہیں کھاتے تھے۔ اس آیت میں ان کا رد کیا گیا اور مسلمانوں کو حکم دیا گیا کہ تم حج کے دنوں میں جو جانور ذبح کرو اس کا گوشت خود بھی کھاؤ اور محتاج فقیروں کو بھی کھلاؤ۔ حرم میں کی جانے والی قربانی سے متعلق چار شرعی مسائل۔ یہاں آیت کی مناسبت سے حرم میں کی جانے والی قربانی سے متعلق چار شرعی مسائل سماعت کیجیے۔ نمبر ایک، ہدی اس جانور کو کہتے ہیں جو قربانی کے لیے حرم کو لے جایا جائے۔ یہ تین قسم کے جانور ہیں۔ نمبر ایک، بکری، اس میں بھیڑ اور دمبا بھی شامل ہے۔ نمبر دو، گائے، بھینس بھی اسی میں شمار ہے۔ نمبر تین، اونٹ۔ قربانی کے جانور میں جو شرطیں ہیں وہ ہدی کے جانور میں بھی ہیں، مثلاً اونٹ 5 سال کا، گائے 2 سال کی، بکری 1 سال کی، مگر بھیڑ اور دمبا 6 مہینے کا۔ اگر سال بھر والی بکری کی مثل ہو تو اس کی قربانی ہو سکتی ہے، اور اونٹ گائے میں یہاں بھی 7 آدمیوں کی شرکت ہو سکتی ہے۔ حدی یعنی قربانی کے لیے حرم میں لے جایا جانے والا جانور اگر حج قران یا تمتع کی قربانی کا ہو تو قربانی کرنے کے بعد اس کے گوشت میں سے کچھ کھا لینا بہتر ہے۔ اسی طرح اگر قربانی نفلی ہو اور جانور حرم میں پہنچ گیا ہو تو اس کا گوشت بھی کھا سکتا ہے، البتہ اگر جانور حرم میں نہ پہنچا تو اس کا گوشت خود نہیں کھا سکتا، بلکہ اب وہ فقراء کا حق ہے۔ اگر وہ جانور حج قران، تمتع اور نفلی قربانی کے علاوہ کسی اور جیسے کفارے کی قربانی کے لیے ہو تو اس کا گوشت خود نہیں کھا سکتا، اور جس قربانی کا گوشت قربانی کرنے والا خود کھا سکتا ہے وہ مالداروں کو بھی کھلا سکتا ہے، اور جس کا گوشت خود نہیں کھا سکتا وہ نہ مالداروں کو کھلا سکتا ہے اور نہ ہی اس کی خال وغیرہ سے نفع لے سکتا ہے۔ ہدی کا گوشت حرم کے مسکینوں کو دینا بہتر ہے، اس کی نکیل اور جھول کو خیرات کر دیں اور قصاب کو اس کے گوشت میں سے کچھ نہ دیں۔ ہاں، اگر اسے صدقے کے طور پر کچھ گوشت دیں تو اس میں حرج نہیں۔ نوٹ: حدیث سے متعلق مزید شرعی مسائل کی معلومات حاصل کرنے کے لیے باہر شریعت جلد 1 حصہ 6 سے حدیث کا بیان مطالعہ فرمائیں۔ ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق۔ ترجمہ: پھر انہیں چاہیے کہ اپنا میل کچیل اتاریں اور اپنی منتیں پوری کریں اور اس آزاد گھر کا طواف کریں۔ ثم ليقضوا تفثهم، پھر انہیں چاہیے کہ اپنا میل کچیل اتاریں۔ ارشاد فرمایا کہ پھر انہیں چاہیے کہ اپنا میل کچیل اتاریں، مونچھیں کتروائیں، ناخن تراشیں، بغلوں اور زیر ناف کے بال دور کریں، اور جو منتیں انہوں نے مانی ہوں وہ پوری کریں، اور اس آزاد گھر کا طواف کریں۔ اس سے طواف زیارت مراد ہے۔ خانہ کعبہ کی شان: اس آیت سے معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے خانہ کعبہ کو بڑی عظمت و شان عطا فرمائی ہے کہ کوئی ظالم و جابر شخص اس گھر پر قبضہ نہیں کر سکتا، کوئی اس کا مالک ہونے کا دعویٰ نہیں کر سکتا، یہ لوگوں کے قبضے اور ملکیت سے آزاد ہے، اور جس نے بھی اس پر قبضہ کرنے کی کوشش کی اللہ تعالیٰ نے اسے تباہ و برباد کر دیا۔ جیسا کہ ابراہ اور اس کے لشکر نے جب خانہ کعبہ پر قبضہ کرنے کی نیت سے مکہ مکرمہ پر حملہ کیا تو اس کا جو حشر ہوا اس سے شاید ہی کوئی مسلمان نہ واقف ہو۔ ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور۔ ترجمہ:
حکم الہی ہے اور جو اللہ کی حرمت والی چیزوں کی تعظیم کرے تو وہ اس کے لیے اس کے رب کے نزدیک بہتر ہے، اور تمہارے لیے بے زبان چوپائے حلال کیے گئے سوائے ان کے جن کا حرام ہونا تمہارے سامنے بیان کیا جاتا ہے، پس تم بتوں کی گندگی سے دور رہو اور جھوٹی بات سے اجتناب کرو۔ وَمَن يُعَظِّمْ حُرُمَاتِ اللَّهِ، اور جو اللہ کی حرمت والی چیزوں کی تعظیم کرے۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ کی حرمت والی چیزوں کی تعظیم کرنے پر ابھارتے ہوئے فرمایا گیا کہ جو شخص ان چیزوں کی تعظیم کرے جنہیں اللہ تعالیٰ نے عزت و حرمت عطا کی ہے تو یہ تعظیم اس کے لیے بہتر ہے کہ اس پر اللہ تعالیٰ اسے آخرت میں ثواب عطا فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ کی حرمت والی چیزوں کے بارے میں مفسرین کا ایک قول یہ ہے کہ ان سے مراد اللہ تعالیٰ کے احکام ہیں، خواہ وہ حج کے مناسک ہوں یا ان کے علاوہ اور احکام ہوں، اور ان کی تعظیم سے مراد یہ ہے کہ جو کام کرنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا وہ کیے جائیں اور جن کاموں سے منع کیا انہیں نہ کیا جائے۔ دوسرا قول یہ ہے کہ یہاں حرمت والی چیزوں سے حج کے مناسک مراد ہیں، اور ان کی تعظیم یہ ہے کہ حج کے مناسک پورے کیے جائیں اور انہیں ان کے تمام حقوق کے ساتھ ادا کیا جائے۔ تیسرا قول یہ ہے کہ ان سے وہ مقامات مراد ہیں جہاں حج کے مناسک ادا کیے جاتے ہیں، جیسے بیت حرام، مشعر حرام، بلد حرام اور مسجد حرام وغیرہ، اور ان کی تعظیم کا مطلب یہ ہے کہ ان کے حقوق اور ان کی عزت و حرمت کی حفاظت کی جائے۔ مکہ مکرمہ کی بے حرمتی کرنے والے کا انجام۔ حضرت عیاش بن ابو ربیعہ مخزومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری امت کے لوگ تب تک ہمیشہ بھلائی پر ہوں گے جب تک وہ مکے کی تعظیم کا حق ادا کرتے رہیں گے، اور جب وہ اس حق کو ضائع کر دیں گے تو ہلاک ہو جائیں گے۔ مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالی اس حدیث پاک کی شرح میں فرماتے ہیں، تجربے سے بھی ثابت ہے کہ جس بادشاہ نے کعبہ معظمہ یا حرم شریف کی بے حرمتی کی ہلاک و برباد ہو گیا۔ یزید پلید کے زمانے میں جب حرم شریف کی بے حرمتی ہوئی تو یزید ہلاک ہوا اور اس کی سلطنت ختم ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ کی حرمت والی چیزوں کی تعظیم کی جائے، اس سے معلوم ہوا کہ جن چیزوں اور جن مقامات کو اللہ تعالیٰ نے عزت و حرمت عطا کی ہے ان کی تعظیم کرنے والا بھلائی پاتا ہے، اور ان کی بے حرمتی کرنے والا نقصان اٹھاتا اور تباہ و برباد ہو جاتا ہے۔ لہذا ہر شخص کو چاہیے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی حرمت والی چیزوں کی تعظیم کرے اور ان کی بے حرمتی کرنے سے بچے۔ نیز جن ہستیوں کو اللہ تعالیٰ نے اپنی بارگاہ میں قرب و شرف عطا فرما کر عزت و عظمت سے نوازا ہے، جیسے انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام، صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اور اولیاء عظام رحمۃ اللہ تعالیٰ وغیرہ، ان کی اور ان سے نسبت رکھنے والی چیزوں کی بھی تعظیم کرے اور کسی طرح ان کی بے ادبی نہ کرے۔ وَأُحِلَّتْ لَكُمُ الْأَنْعَامُ، اور تمہارے لیے تمام جانور حلال کیے گئے۔ آیت کے حصے کا معنی یہ ہے کہ قرآن پاک میں جن جانوروں کا حرام ہونا تمہارے سامنے بیان کیا جاتا ہے ان کے علاوہ تمام جانور تمہارے لیے حلال ہیں، تم انہیں شرعی طریقے سے ذبح کر کے کھا سکتے ہو، لہذا تم اللہ تعالیٰ کی حدوں کی حفاظت کرو اور اس نے جو چیز حلال فرمائی اسے حرام قرار نہ دو۔ جیسا کہ بعض لوگ بحیرہ اور صائبہ وغیرہ کو حرام قرار دیتے ہیں، اسی طرح جس چیز کو اللہ تعالیٰ نے حرام فرمایا ہے اسے حلال قرار نہ دو۔ جیسا کہ بعض لوگ دھاری دار چیز کی چوٹ کے بغیر مارے ہوئے اور مردہ جانور کا گوشت کھانے کو حلال کہتے ہیں۔ نوٹ: حرام جانوروں سے متعلق تفصیلی بیان سورہ مائدہ کی آیت نمبر 3 کی تفسیر میں گزر چکا ہے، وہاں سے اس کا مطالعہ فرمائیں۔ اولیاء کرام رحمۃ اللہ تعالیٰ کی طرف منسوب جانوروں کا شرعی حکم: یاد رہے کہ جن جانوروں کو ذبح کرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ کے نیک بندوں کی طرف منسوب کیا جائے اور انہیں ذبح شرعی طریقے کے مطابق کیا جائے تو وہ بھی حلال ہیں، اور قرآن و حدیث میں کہیں بھی ایسے جانوروں کا حرام ہونا بیان نہیں کیا گیا، لہذا کسی شرعی دلیل کے بغیر انہیں حرام کہنا اور اس پر شرک کے فتوے لگانا ہرگز درست نہیں۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے: یا ایھا الذین آمنوا لا تحرموا طیبات ما احل اللہ لکم ولا تعتدوا ان اللہ لا يحب المعتدین وکلوا مما رزقکم اللہ حلالا طیبا واتقوا اللہ الذی انتم به مؤمنون۔ ترجمہ: اے ایمان والوں، ان پاکیزہ چیزوں کو حرام نہ قرار دو جنہیں اللہ نے تمہارے لیے حلال فرمایا ہے، اور حد سے نہ بڑھو، بے شک اللہ حد سے بڑھنے والوں کو ناپسند فرماتا ہے، اور جو کچھ تمہیں اللہ نے حلال پاکیزہ رزق دیا ہے اس میں سے کھاؤ، اور اس اللہ سے ڈرو جس پر تم ایمان رکھنے والے ہو۔ اور حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، تاجدار رسالت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حلال وہ ہے جسے اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب میں حلال فرمایا، اور حرام وہ ہے جسے اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب میں حرام فرمایا، اور جس سے خاموشی اختیار فرمائی تو وہ معاف شدہ چیزوں میں سے ہے۔ فاجتنبوا الرجس من الاوثان، پس تم بتوں کی گندگی سے دور رہو۔ ارشاد فرمایا کہ پس تم
بتوں کی گندگی سے دور رہو جن کی پوجا کرنا بدترین گندگی سے آلودہ ہونا ہے، اور جھوٹی بات سے اجتناب کرو۔ یہاں جھوٹی بات سے کیا مراد ہے؟ اس کے بارے میں قول یہ ہے کہ اس سے مراد اپنی طرف سے چیزوں کو حلال اور حرام کہنا ہے۔ دوسرا قول یہ ہے کہ اس سے مراد جھوٹی گواہی دینا ہے۔ تیسرا قول یہ ہے کہ اس سے مراد جھوٹ اور بہتان ہے۔ چوتھا قول یہ ہے کہ اس سے مراد دور جہلیت میں تلبیہ میں ایسے الفاظ ذکر کرنا جن میں اللہ تعالیٰ کے لیے شریک کا ذکر ہو۔ جھوٹی گواہی دینے اور جھوٹ بولنے کی مذمت پر چار احادیث۔ آیت کی مناسبت سے یہاں جھوٹی گواہی دینے اور جھوٹ بولنے کی مذمت پر مشتمل چار احادیث سماعت کیجیے۔ ابو داؤد شریف کی حدیث ہے، حضرت خریم بن فاتق اسدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم صبح کی نماز پڑھ کر کھڑے ہوئے اور تین مرتبہ یہ ارشاد فرمایا، جھوٹی گواہی ہی شرک کے ساتھ برابر کر دی گئی۔ پھر اس آیت کی تلاوت فرمائی، فاجتنبوا الرجس من الاوثان واجتنبوا قول الزور حنفاء للہ غیر مشرکین به۔ ترجمہ، پس تم بتوں کی گندگی سے دور رہو اور جھوٹی بات سے اجتناب کرو، ایک اللہ کے لیے ہر باطل سے جدا ہو کر اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراتے ہوئے۔ حدیث نمبر دو ابن ماجہ کی حدیث ہے، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، جھوٹے گواہ کے قدم ہٹنے بھی نہ پائیں گے کہ اللہ تعالیٰ اس کے لیے جہنم واجب کر دے گا۔ حدیث نمبر تین ترمذی شریف کی حدیث، حضرت معاویہ بن حیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، حضور اقدس علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، اس کے لیے ہلاکت ہے جو لوگوں کو ہنسانے کے لیے جھوٹی بات کرتا ہے، اس کے لیے ہلاکت ہے، اس کے لیے ہلاکت ہے۔ حدیث نمبر چار، حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اے لوگوں جھوٹ سے بچو کیونکہ جھوٹ ایمان کے مخالف ہے۔ حنفاء للہ غیر مشرکین بہ ومن یشرک باللہ فکأنما خر من السماء فتخطفه طیر او تہوی بہ الریح فی مکان سحیق۔ ترجمہ، ایک اللہ کے لیے ہر باطل سے جدا ہو کر اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراتے ہوئے بتوں سے دور رہو، اور جو اللہ کے ساتھ شرک کرے وہ گویا آسمان سے گر پڑا تو اسے پرندے اچک لے جاتے ہیں یا ہوا اسے کسی دور کی جگہ پھینک دیتی ہے۔ حنفاء للہ، ایک اللہ کے لیے ہر باطل سے جدا ہو کر، یعنی اے لوگو تم ایک اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے ہر باطل سے جدا ہو کر اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراتے ہوئے بتوں کی گندگی سے دور رہو۔ ومن یشرک باللہ فکأنما خر من السماء، اور جو اللہ کے ساتھ شرک کرے وہ گویا آسمان سے گر پڑا۔ اس آیت میں ایک انتہائی نفیس تشبیہ سے شرک کا برا انجام سمجھایا گیا ہے۔ اس تشبیہ کا خلاصہ یہ کہ جو شخص انتہائی بلندی سے زمین پر گر پڑے تو اس کا حال یہ ہوتا ہے کہ پرندے اس کی بوٹی بوٹی نوچ کر لے جاتے ہیں، یا پھر ہوا اس کے اعضاء کو دور کسی وادی میں پھینک دیتی ہے، اور یہ ہلاکت کی ایک بدترین صورت ہے۔ اسی طرح جو شخص ایمان ترک کر کے اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرتا ہے تو وہ ایمان کی بلندی سے کفر کی وادی میں گر پڑتا ہے، پھر بوٹی بوٹی لے جانے والے پرندے کی طرح نفسانی خواہشات اس کی فکروں کو منتشر کر دیتی ہے، یا ہوا کی طرح آنے والے شیطانی وسوسے اسے گمراہی کی وادی میں پھینک دیتے ہیں، اور یوں شرک کرنے والا اپنے آپ کو بدترین ہلاکت میں ڈال دیتا ہے۔ ایمان کی اہمیت، اس آیت سے معلوم ہوا کہ ایمان ایسی عظیم چیز ہے جسے اختیار کرنے والا عزت و عظمت کی بلندیوں کو چھو لیتا ہے، اور ایمان کو ترک کرنے والا اور دین اسلام کو چھوڑ کر کسی دوسرے دین کو اختیار کرنے والا خود کو بدترین ہلاکت میں ڈال دیتا ہے، کیونکہ اگر یہ مرتد ہونے والا صحیح توبہ کیے بغیر اسی کفر کی حالت میں مر گیا تو اسے ہمیشہ کے لیے جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ چنانچہ ایک اور مقام پر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، وَمَن يَرْتَدِدْ مِنكُمْ عَن دِينِهِ فَيَمُتْ وَهُوَ كَافِرٌ فَأُولَئِكَ حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ وَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ۔ ترجمہ، اور تم میں جو کوئی اپنے دین سے مرتد ہو جائے پھر کافر ہی مر جائے تو ان لوگوں کے تمام اعمال دنیا و آخرت میں برباد ہو گئے، اور وہ دوزخ والے ہیں، وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ افسوس، فی زمانہ مسلمانوں میں ایمان کی قدر اور اہمیت کم ہوتی چلی جا رہی ہے، اور بعض مسلمان دنیا کا نفع، دنیا کی سہولت و آسائش اور دنیا کا مال و دولت حاصل کرنے کی خاطر اپنا ایمان ضائع کر دینے کی پرواہ بھی نہیں کرتے، اور چند ٹکوں کے لیے ایمان جیسی قیمتی ترین دولت لٹا دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو عقل سلیم عطا فرمائے اور انہیں اپنے ایمان کی قدر
اور اس کی اہمیت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. ترجمہ: بات یوں ہی ہے اور جو اللہ کی نشانیوں کی تعظیم کرے تو یہ دلوں کی پرہیزگاری سے ہے. ومن يعظم شعائر الله, اور جو اللہ کی نشانیوں کی تعظیم کرے. یہاں اللہ تعالیٰ کی نشانیوں سے کیا مراد ہے؟ اس کے بارے میں مفسرین کے تین قول ہیں. نمبر ایک, اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں تمام عبادات داخل ہیں. نمبر دو, ان سے حج کے مناسک مراد ہیں. نمبر تین, ان سے بدنا یعنی وہ اونٹ اور گائے مراد ہے جنہیں قربانی کے لیے حرم میں بھیجا جائے اور ان کی تعظیم یہ ہے کہ فربہ, خوبصورت اور قیمتی لیے جائیں. حج کے موقع پر کیسے جانور کی قربانی دی جائے؟ اس آیت سے معلوم ہوا کہ حج کے موقع پر جو جانور قربان کیا جائے وہ عمدہ, موٹا, خوبصورت اور قیمتی ہو. امام محمد غزالی رحمت اللہ تعالی فرماتے ہیں, ایک قول یہ ہے کہ اس آیت میں تعظیم سے مراد عمدہ اور موٹے جانور کی قربانی دینا ہے, لہذا قربانی کا جانور خریدنے والے کو چاہیے کہ اس کی خریداری میں قیمت کم کرنے کے درپے نہ ہو. بزرگان دین تین چیزوں میں قیمت زیادہ دیتے تھے اور اس میں کمی کروانے کو پسند نہیں کرتے تھے. نمبر ایک, حج کے موقع پر خریدا جانے والا قربانی کا جانور. نمبر دو, عید کی قربانی کا جانور. نمبر تین, غلام. کیونکہ قربانی میں زیادہ قیمت والا جانور ان کے مالکوں کے نزدیک زیادہ نفیس ہوتا ہے. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حج کے موقع پر ایک غیر عربی اونٹ قربانی کے لیے لے گئے. کسی نے آپ سے وہ اونٹ 300 دیناروں کے بدلے میں طلب کیا. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا کہ اسے بیچ کر ہلکا جانور خرید لوں, تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے آپ کو روک دیا اور ارشاد فرمایا کہ اسی کی قربانی کرو. یہ اس لیے فرمایا کہ تھوڑی اور عمدہ چیز زیادہ اور ہلکی چیز سے بہتر ہوتی ہے. اور 300 دیناروں میں 30 اونٹ آ سکتے تھے اور ان میں گوشت بھی زیادہ ہوتا, لیکن مقصود گوشت نہیں تھا بلکہ مقصد تو نفس کو بخل سے پاک کرنا اور اللہ تعالیٰ کی تعظیم کے جمال سے مزین کرنا ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ کو ہرگز ان کے گوشت اور خون نہیں پہنچیں گے, بلکہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں تو تمہارا تقویٰ پہنچتا ہے. اور یہ مقصد اسی صورت میں حاصل ہونا ممکن ہے جب قیمت اور دیگر چیزوں میں عمدگی کا لحاظ رکھا جائے, تعداد کم ہو یا زیادہ. نوٹ: یاد رہے کہ جانور خریدتے وقت قیمت کم نہ کروائی جائے تو بہتر ہے, لیکن اس میں یہ ضرور دیکھ لیا جائے کہ وہ جانور اتنی قیمت کا بنتا بھی ہو. ایسا نہ ہو کہ جانور دبلا پتلا ہے اور اس کی قیمت اتنی بتائی جا رہی ہے کہ عام طور پر ایسا جانور اس قیمت پر نہیں ملتا, لہذا ایسی صورت میں قیمت کم کروانا درست ہے. فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ, تو یہ دلوں کی پرہیزگاری سے ہے. یعنی اللہ تعالیٰ کی نشانیوں کی تعظیم کرنا دلوں کے پرہیزگار ہونے کی علامت ہے. پرہیزگاری کا مرکز, اس آیت سے معلوم ہوا کہ دل پرہیزگاری کا مرکز ہے, اور جب دل میں تقویٰ و پرہیزگاری جم جائے گی تو اس کا اثر دیگر اعضاء میں خود ہی ظاہر ہو جائے گا. حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, حضور پر نور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, حلال بھی ظاہر ہے اور حرام بھی ظاہر ہے, اور ان کے درمیان کچھ شبہ والی چیزیں ہیں جنہیں بہت سے لوگ نہیں جانتے, تو جو شبہات سے بچے گا وہ اپنا دین اور اپنی آبرو بچا لے گا, اور جو شبہات میں پڑے گا وہ حرام میں مبتلا ہو جائے گا. جیسے جو چرواہا شاہی چراگاہ کے آس پاس چرائے تو قریب ہے کہ اس چراگاہ میں جانور چر لیں. آگاہ رہو کہ ہر بادشاہ کی چراگاہ ہوتی ہے اور اللہ تعالیٰ کی مقرر کردہ چراگاہ اس کی حرام کردہ چیزیں ہیں. آگاہ رہو کہ جسم میں ایک گوشت کا ٹکڑا ہے, جب وہ ٹھیک ہو جائے تو سارا جسم ٹھیک ہو جاتا ہے, اور جب وہ بگڑ جائے تو پورا جسم بگڑ جاتا ہے. خبردار, وہ دل ہے. امام محمد غزالی رحمت اللہ تعالی فرماتے ہیں, دل بادشاہ کی طرح ہے اور اس کا جو لشکر آنکھ سے دکھائی دیتا ہے وہ ہاتھ, پاؤں, آنکھ, زبان اور باقی تمام ظاہری و باطنی اعضاء ہیں. یہ تمام دل کے خادم اور اس کے قابو میں ہیں. وہی ان سب میں تصرف کرتا ہے اور انہیں ادھر ادھر پھیرتا ہے. وہ تمام اس کی اطاعت پر مجبور ہیں اور نہ اس سے اختلاف کرنے کی طاقت رکھتے ہیں نہ اس سے سرکشی اختیار کر سکتے ہیں. جب وہ آنکھ کو کھلنے کا حکم دیتا ہے تو وہ کھل جاتی ہے, جب وہ پاؤں کو حرکت کرنے کا حکم دیتا ہے تو وہ حرکت کرتا ہے, اور جب وہ زبان کو بولنے کا حکم دیتا ہے تو وہ بولتی ہے, اور اسی طرح دیگر اعضاء کا معاملہ ہے. لہذا ہر مسلمان کو چاہیے کہ وہ اپنے دل کی اصلاح کی طرف بھرپور توجہ دے, کیونکہ اس کی اصلاح کے بغیر دیگر اعضاء کی اصلاح مشکل ترین ہے. لَكُمْ فِيهَا مَنَافِعُ إِلَىٰ أَجَلٍ مُسَمًّى ثُمَّ مَحِلُّهَا إِلَى الْبَيْتِ الْعَتِيقُ. ترجمہ: تمہارے لیے ان جانوروں میں ایک مقررہ مدت تک بہت سے فائدے ہیں, پھر ان کے ذبح کرنے کی جگہ آزاد گھر کے پاس ہے. لکم فیہا منافع, تمہارے لیے ان جانوروں میں بہت سے فائدے ہیں. ارشاد فرمائے کہ تمہارے لیے ان جانوروں میں ان کے ذبح کے وقت تک بہت سے فائدے ہیں, جیسے ضرورت کے وقت ان پر سوار ہو سکتے ہو اور حاجت کے وقت ان کا دودھ پی سکتے ہو, پھر انہیں حرم شریف تک پہنچنا ہے جہاں وہ ذبح کیے جائیں گے. خیال رہے کہ یہاں ہدی یعنی اس جانور کا ذکر ہے جو صرف حرم شریف میں ہی ذبح ہو سکتا ہے, جبکہ وہ قربانی جو مالداروں پر عید الاضحیٰ کے موقع پر واجب ہوتی ہے
وہ ہر جگہ کی جائے گی. وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنسَكًا لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَى مَا رَزَقَهُم مِّن بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ فَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ فَلَهُ أَسْلِمُوا وَبَشِّرِ الْمُخْبِتِينَ الَّذِينَ إِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ وَالصَّابِرِينَ عَلَى مَا أَصَابَهُمْ وَالْمُقِيمِ الصَّلَاةِ وَالصَّابِرِينَ عَلَى مَا أَصَابَهُمْ وَالْمُقِيمِ الصَّلَاةِ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. ترجمہ: اور ہر امت کے لیے ہم نے ایک قربانی مقرر فرمائی تاکہ وہ اس بات پر اللہ کا نام یاد کریں کہ اس نے انہیں بے زبان چوپایوں سے رزق دیا. تو تمہارا معبود ایک معبود ہے تو اسی کے حضور گردن رکھو اور عاجزی کرنے والوں کے لیے خوشخبری سنا دو. وہ لوگ کہ جب اللہ کا ذکر ہوتا ہے تو ان کے دل ڈرنے لگتے ہیں اور انہیں جو مصیبت پہنچی اس پر صبر کرنے والے ہیں اور نماز قائم رکھنے والے ہیں اور ہمارے دیے ہوئے رزق میں سے خرچ کرتے ہیں. وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنسَكًا اور ہر امت کے لیے ہم نے ایک قربانی مقرر فرمائی, یعنی گزشتہ ایماندار امتوں میں سے ہر امت کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایک قربانی مقرر فرمائی تاکہ وہ جانوروں کو ذبح کرتے وقت ان پر اللہ تعالیٰ کا نام لیں. تو اے لوگوں, تمہارا معبود ایک معبود ہے, اس لیے ذبح کے وقت صرف اسی کا نام لو اور اسی کے حضور گردن جھکاؤ اور اخلاص کے ساتھ اس کی اطاعت کرو. اور اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم, آپ عاجزی کرنے والوں کو خوشخبری سنا دیں. جانور ذبح کرتے وقت اللہ تعالیٰ کا نام ذکر کرنا شرط ہے. اس آیت میں اس بات پر دلیل ہے کہ جانور ذبح کرتے وقت اللہ تعالیٰ کا نام ذکر کرنا شرط ہے, اور اللہ تعالیٰ نے ہر ایک امت کے لیے مقرر فرما دیا تھا کہ وہ اس کے تقرب کے طور پر قربانی کریں اور تمام قربانیوں پر صرف اسی کا نام لیا جائے. الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم وہ لوگ ہیں کہ جب اللہ کا ذکر ہوتا ہے تو ان کے دل ڈرنے لگتے ہیں, یعنی عاجزی کرنے والے وہ لوگ ہیں کہ جب ان کے سامنے اللہ تعالیٰ کا ذکر ہوتا ہے تو اس کی ہیبت و جلال سے ان کے دل ڈرنے لگتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے عذاب کا خوف ان کے اعضاء سے ظاہر ہونے لگتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے انہیں جو مصیبت و مشقت پہنچے اس پر صبر کرتے ہیں اور نماز کو اس کے اوقات میں قائم رکھتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے رزق میں سے صدقہ و خیرات کرتے ہیں. وَالْبُدْنَ جَعَلْنَاهَا لَكُمْ مِنْ شَعَائِرِ اللَّهِ لَكُمْ فِيهَا خَيْرٌ فَاذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَيْهَا صَوَافَّ فَإِذَا وَجَبَتْ جُنُوبُهَا فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْقَانِعَ وَالْمُعْتَرَّ كَذَلِكَ سَخَّرْنَاهَا لَكُمْ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. ترجمہ: اور قربانی کے بڑی جسامت والے جانوروں کو ہم نے تمہارے لیے اللہ کی نشانیوں میں سے بنایا, تمہارے لیے ان میں بھلائی ہے تو ان پر اللہ کا نام لو اس حال میں کہ ان کا ایک پاؤں بندھا ہوا ہو اور تین پاؤں پر کھڑے ہوں, پھر جب ان کے پہلو گر جائیں تو ان کے گوشت سے خود کھاؤ اور قناعت کرنے والے اور بھیک مانگنے والے کو بھی کھلاؤ. اسی طرح ہم نے ان جانوروں کو تمہارے قابو میں دے دیا تاکہ تم شکر ادا کرو. والبدنا اور قربانی کے بڑی جسامت والے جانور, احناف کے نزدیک بدنا کا اطلاق اونٹ اور گائے دونوں پر ہوتا ہے جبکہ امام شافعی رحمت اللہ تعالی کے نزدیک بدنا کا اطلاق صرف اونٹ پر ہوتا ہے. جعلناها لکم من شعائر اللہ, ان جانوروں کو ہم نے تمہارے لیے اللہ کی نشانیوں میں سے بنایا, یعنی اللہ تعالیٰ نے قربانی کے بڑی جسامت والے جانوروں کو مسلمانوں کے لیے اپنے دین کی نشانیوں میں سے بنایا ہے. آیت کے اس حصے سے معلوم ہوا کہ جس جانور کو عظمت والے مقام سے نسبت ہو جائے وہ شاعر اللہ بن جاتا ہے. لکم فیہا خیر, تمہارے لیے ان میں بھلائی ہے, یعنی قربانی کے ان بڑی جسامت والے جانوروں میں تمہارے لیے بھلائی ہے کہ تمہیں ان سے دنیا میں کثیر نفع اور آخرت میں اجر و ثواب ملے گا. قربانی کا دنیاوی اور اخروی فائدہ, قربانی کا دنیاوی فائدہ تو وہ ہے جو اوپر بیان ہوا کہ ضرورت کے وقت قربانی کے جانور پر سواری کی جا سکتی ہے اور حاجت کے وقت ان کے دودھ سے نفع اٹھایا جا سکتا ہے, اور اخروی فائدہ ثواب ہے. آیت والبدن جعلناها پر عمل سے متعلق بزرگان دین کے دو واقعات, یہاں اس آیت مبارکہ پر عمل کے سلسلے میں بزرگان دین کے دو واقعات سماعت کیجیے. نمبر ایک,
حضرت مالک بن انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت سعید بن مسیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حج کیا اور ان کے ساتھ حضرت ابن حرملا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حج کیا۔ اس موقع پر حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مینڈا خریدا اور اس کی قربانی دی، جبکہ حضرت ابن حرملا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 6 دینار میں ایک اونٹ خریدا اور اسے نحر کیا۔ حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے پوچھا کہ آپ کو ہمارا طریقہ کافی نہ تھا؟ حضرت ابن حرملا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میں نے اللہ تعالیٰ کا یہ ارشاد سنا ہے، والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير، اس لیے میں نے پسند کیا کہ میں اس خیر کو حاصل کروں جس کی طرف اللہ تعالیٰ نے میری رہنمائی کی ہے۔ حضرت سعید بن مسیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی اس بات سے بہت خوش ہوئے اور آپ ان کی طرف سے یہ بات بیان کیا کرتے تھے۔ نمبر 2، حضرت سفیان بن عیینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت صفوان بن سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حج کیا، ان کے پاس 7 دینار تھے جس سے انہوں نے ایک اونٹ خرید لیا۔ ان سے کہا گیا کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس صرف 7 دینار تھے جن کا آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اونٹ خرید لیا ہے۔ انہوں نے فرمایا کہ میں نے اللہ تعالیٰ کا یہ ارشاد سنا ہے جس میں وہ تم سے فرماتا ہے، لکم فیہا خیر، تمہارے لیے ان میں بھلائی ہے اور میں نے اس بھلائی کو حاصل کرنے کے لیے ایسا کیا ہے۔ لہذا جس مسلمان پر حج کی قربانی لازم ہو یا وہ حج کے موقع پر نفلی قربانی کرنا چاہتا ہو اور اونٹ یا گائے کی قربانی کرنا اس کے لیے ممکن ہو تو وہ اونٹ یا گائے کی قربانی کرے تاکہ اسے یہ فضیلت حاصل ہو۔ فَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ عَلَيْهَا، تو ان پر اللہ کا نام لو۔ یہاں اونٹ نہر کرنے کا طریقہ بیان فرمایا گیا کہ جب اونٹ کو نہر کرنے لگو تو ان کا ایک پاؤں باندھو اور 3 کھڑے رکھو، پھر اللہ تعالیٰ کا نام لے کر انہیں نہر کرو، اور اس کے بعد جب وہ زمین پر گر جائیں اور ان کی حرکت ساکن ہو جائے تو اس وقت تمہارے لیے ان کا گوشت کھانا حلال ہے۔ اونٹ نہر کرنے سے متعلق 2 شرعی مسائل۔ یہاں آیت کی مناسبت سے اونٹ نہر کرنے سے متعلق 2 شرعی مسائل سماعت کیجیے۔ نمبر 1، اونٹ کو نہر کرنا اور گائے بکری وغیرہ کو ذبح کرنا سنت ہے، اور اگر اس کا عکس کیا یعنی اونٹ کو ذبح کیا اور گائے وغیرہ کو نہر کیا تو جانور اس صورت میں بھی حلال ہو جائے گا، مگر ایسا کرنا مکروہ ہے کہ سنت کے خلاف ہے۔ نمبر 2، عوام میں یہ مشہور ہے کہ اونٹ کو 3 جگہ سے ذبح کیا جاتا ہے، یہ غلط ہے اور یوں کرنا مکروہ ہے کہ بلا فائدہ ایزا دینا ہے۔ جانور ذبح کرنے سے متعلق شرعی مسائل کی تفصیل جاننے کے لیے بحر شریعت جلد 3 حصہ 15 سے ذبح کا بیان مطالعہ فرمائیں۔ فَقُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْقَانِعَ وَالْمُعْتَرَّ، تو ان میں سے خود کھاؤ اور قناعت کرنے والے اور بھیک مانگنے والے کو کھلاؤ۔ اس آیت میں قربانی کے گوشت سے متعلق فرمایا گیا کہ اس میں سے خود کھاؤ اور قناعت کرنے والے اور بھیک مانگنے والے کو بھی کھلاؤ۔ قناعت کرنے والے سے وہ شخص مراد ہے جو کسی سے سوال نہ کرتا ہو اور بن مانگے اسے جو مل جائے اس پر اور اپنے پاس موجود مال پر راضی ہو۔ كَذَلِكَ سَخَّرْنَاهَا لَكُمْ، اس طرح ہم نے ان جانوروں کو تمہارے قابو میں دے دیا۔ ارشاد فرمایا کہ ہم نے ان جانوروں کو انتہائی طاقتور ہونے کے باوجود ذبح کرنے اور سواری کرنے کے لیے تمہارے قابو میں دے دیا تاکہ تم اپنے اوپر اللہ تعالیٰ کے اس انعام کا شکر ادا کرو۔ لَن يَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَكِن يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنكُمْ، كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين۔ ترجمہ، اللہ کے ہاں ہرگز نہ ان کے گوشت پہنچتے اور نہ ان کے خون، البتہ تمہاری طرف سے پرہیزگاری اس کی بارگاہ میں پہنچتی ہے۔ اسی طرح اس نے یہ جانور تمہارے قابو میں دے دیے تاکہ تم اس بات پر اللہ کی بڑائی بیان کرو کہ اس نے تمہیں ہدایت دی اور نیکی کرنے والوں کو خوشخبری دے دو۔ لَن ينال اللہ لحومها ولا دماؤها، اللہ کے ہاں ہرگز نہ ان کے گوشت پہنچتے ہیں اور نہ ان کے خون۔ شان نزول، دور جہلیت کے کفار اپنی قربانیوں کے خون سے کعبہ معظمہ کی دیواروں کو آلودہ کرتے تھے اور اسے قرب کا سبب جانتے تھے۔ جب مسلمانوں نے حج کیا اور یہی کام کرنے کا ارادہ کیا تو اس پر یہ آیت کریمہ نازل ہوئی اور ارشاد فرمایا گیا کہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ہرگز نہ ان کی قربانیوں کے گوشت پہنچتے اور نہ ان کے خون، البتہ تمہاری طرف سے پرہیزگاری اس کی بارگاہ تک پہنچتی ہے، اور قربانی کرنے والے صرف نیت کے اخلاص اور تقویٰ کی شرائط کی رعایت کر کے اللہ تعالیٰ کو راضی کر سکتے ہیں۔ اچھی نیت اور اخلاص کے بغیر نیک عمل مقبول نہیں۔ اس آیت سے معلوم ہوا کہ جو نیک عمل اچھی نیت اور اخلاص کے بغیر کیا جائے وہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں مقبول نہیں۔ نیت اور اخلاص کی اہمیت بیان کرتے ہوئے امام محمد غزالی رحمت اللہ تعالی فرماتے ہیں، اہل دل لوگوں پر ایمانی بصیرت اور انوار قرآن کی وجہ سے یہ بات واضح ہو گئی ہے کہ ابدی سعادت تک رسائی کے لیے علم اور عبادت ضروری ہے، چنانچہ علم والوں کے علاوہ تمام لوگ ہلاک ہونے والے ہیں، اور عمل کرنے والوں کے علاوہ تمام علماء ہلاک ہونے والے ہیں، اور مخلص لوگوں کے علاوہ تمام عمل کرنے والے بھی ہلاک ہونے والے ہیں، جبکہ مخلص لوگوں کو بھی بڑا خطرہ ہے
کیونکہ انہیں اپنے خاتمے اور اپنے بارے میں اللہ تعالیٰ کی خفیہ تدبیر کا علم نہیں، اور نیت کے بغیر عمل محض مشقت اور اخلاص کے بغیر نیت ریاکاری ہے، اور یہ منافقت کے لیے کافی اور گناہ کے برابر ہے، جبکہ صداقت کے بغیر اخلاص گرد و غبار کے ذرات ہیں، کیونکہ ہر وہ عمل جو اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کے ارادے سے کیا جائے اور اس میں نیت خالص نہ ہو تو اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے: وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنثُورًا. ترجمہ: اور انہوں نے جو کوئی عمل کیا ہوگا ہم اس کی طرف قصد کر کے باریک غبار کے بکھرے ہوئے ذروں کی طرح بے بکعت بنا دیں گے جو روشن دان کی دھوپ میں نظر آتے ہیں. تو جو شخص نیت کی حقیقت سے واقف نہ ہو اس کی نیت کیسے صحیح ہوگی؟ یا جس کی نیت درست ہو وہ اخلاص کی حقیقت سے آگاہ ہوئے بغیر مخلص کیسے ہوگا؟ یا وہ شخص جو صداقت کے مفہوم سے آگاہی نہ رکھتا ہو وہ اپنے نفس سے صداقت کا مطالبہ کیسے کرے گا؟ لہذا جو شخص اللہ تعالیٰ کی اطاعت کا ارادہ رکھتا ہو اس کی سب سے پہلی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ نیت کا علم حاصل کرے تاکہ اسے نیت کی معرفت حاصل ہو، پھر صداقت اور اخلاص کی حقیقت سے آگاہ ہو کر عمل کے ذریعے نیت کو صحیح کرے، کیونکہ بندے کی نجات اور چھٹکارے کا وسیلہ یہی دو باتیں صداقت اور اخلاص ہیں. نیت، اخلاص اور صداقت کے بارے میں تفصیلی معلومات حاصل کرنے کے لیے امام محمد غزالی رحمۃ اللہ تعالی کی تصنیف احیاء العلوم کی چوتھی جلد سے ان ابواب کا مطالعہ کریں تاکہ ان کی معرفت حاصل ہو. کذالک سخرھا لکم، اس طرح ہم نے یہ جانور تمہارے قابو میں دے دیے. ارشاد فرمائے کہ اسی طرح ہم نے یہ جانور تمہارے قابو میں دے دیے تاکہ اس سے تمہیں اللہ تعالیٰ کی عظمت معلوم ہو کہ اس نے ان جانوروں کو تمہارے قابو میں دے دیا جنہیں لوگوں کے قابو میں دینے پر اس کے علاوہ اور کوئی قادر نہیں، اور اس بات پر تم اللہ تعالیٰ کی بڑائی بیان کرو کہ اس نے تمہیں ان جانوروں کو مسخر کرنے اور ان کے ذریعے تقرب حاصل کرنے کے طریقے کی ہدایت دی. اور اے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام، آپ ان لوگوں کو اعمال مقبول ہونے کی خوشخبری اور جنت کی بشارت دے دیں جو نیک کام کرنے میں مخلص ہیں. حضرت مالک بن دینار رحمۃ اللہ تعالی اور ایک حاجی، یہاں حج سے متعلق ایک حکایت ملاحظہ ہو. چنانچہ حضرت مالک بن دینار رحمۃ اللہ تعالی فرماتے ہیں: میں مکہ مکرمہ کی طرف نکلا تو راستے میں ایک نوجوان کو دیکھا جس کا معمول یہ تھا کہ رات کے وقت اپنے چہرے کو آسمان کی طرف اٹھا کر کہتا: اے وہ ذات جو نیکیوں سے راضی ہوتی ہے اور بندوں کے گناہ اسے کوئی نقصان نہیں دیتے، مجھے ان اعمال کی توفیق دے جن سے تو راضی ہو جائے، اور میرے ان اعمال کو بخش دے جن سے تیرا کوئی نقصان نہیں ہوتا. پھر جب لوگوں نے احرام باندھا اور تلبیہ پڑھا تو میں نے اس نوجوان سے کہا: تم تلبیہ کیوں نہیں پڑھتے؟ اس نے عرض کی: یا شیخ، پچھلے گناہوں اور لکھ دیے گئے جرموں کے مقابلے میں تلبیہ کافی نہیں. میں اس بات سے ڈرتا ہوں کہ میں لبیک کہوں اور مجھ سے یہ کہہ دیا جائے کہ تیری حاضری قبول نہیں، تیرے لیے کوئی سعادت نہیں، میں نہ تیرا کلام سنوں گا اور نہ تیری طرف نظر رحمت فرماؤں گا. پھر وہ نوجوان چلا گیا اور اس کے بعد میں نے اسے منا میں ہی دیکھا، اور اس وقت وہ کہہ رہا تھا: اے اللہ عز و جل مجھے بخش دے، بے شک لوگوں نے قربانیاں کر لی اور تیری بارگاہ میں نذرانہ پیش کر دیا، اور میرے پاس میری جان کے علاوہ اور کوئی چیز نہیں جسے تیری بارگاہ میں نظر کروں، تو میری طرف سے میری جان قبول فرما لے. پھر اس نوجوان نے ایک چیخ ماری اور اس کی روح قفس انصری سے پرواز کر گئی. ان اللہ یدافع عن الذین آمنوا ان اللہ لا يحب كل خوان كفور. ترجمہ: بے شک اللہ مسلمانوں سے بلائیں دور کرتا ہے، بے شک اللہ ہر بڑے بد دیانت ناشکرے کو پسند نہیں فرماتا. ان اللہ یدافع عن الذین آمنوا، بے شک اللہ مسلمانوں سے بلائیں دور کرتا ہے. مشرکوں نے حدیبیہ کے سال سید المرسلین علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کو حج کرنے سے روک دیا تھا، اور جو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم مکہ مکرمہ میں موجود تھے انہیں وہ طرح طرح کی اذیتیں اور تکلیفیں دیا کرتے تھے. چنانچہ حج کے لوازمات اور مناسک بیان کرنے کے بعد ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو یہ بشارت دی کہ بے شک اللہ تعالیٰ مسلمانوں پر آنے والی بلائیں ان سے دور کر دے گا اور مشرکوں کے خلاف ان کی مدد فرمائے گا. عزت و نصرت بالآخر مسلمانوں کے لیے ہے. علامہ احمد ساوی رحمۃ اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ اس آیت کے نزول کا سبب اگرچہ خاص ہے لیکن اعتبار لفظ کے عموم کا ہے، اس لیے مسلمان اگرچہ بلاؤں اور مصیبتوں وغیرہ سے آزمائے جائیں بالآخر عزت، نصرت اور بڑی کامیابی مسلمانوں کے لیے ہے، اور یہ مصیبتیں ان کے گناہوں کا کفارہ اور درجات کی بلندی کا ذریعہ ہیں. خیال رہے کہ نیک اعمال کی برکت سے یا محبوب بندوں کے طفیل اور بارہا محض اپنے کرم سے اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی مسلمانوں سے بلائیں ٹالتا ہے اور آخرت میں بھی ٹالے گا، جیسا کہ قرآنی آیات اور صحیح احادیث سے ثابت ہے. ان اللہ لا يحب كل خوان كفور، بے شک اللہ
ہر بڑے بد دیانت ناشکرے کو پسند نہیں فرماتا، یعنی اللہ تعالیٰ ان کفار کو پسند نہیں فرماتا جو اللہ تعالیٰ اور اس کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ کفر کر کے ان کی خیانت اور خدا کی نعمتوں کی ناشکری کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ انہیں اس عمل پر سزا دے گا۔ أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير۔ ترجمہ: جن سے لڑائی کی جاتی ہے انہیں اجازت دے دی گئی ہے کیونکہ ان پر ظلم کیا گیا ہے، اور بے شک اللہ ان کی مدد کرنے پر ضرور قادر ہے۔ أذن، اجازت دے دی گئی ہے۔ شان نزول: کفار مکہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کو ہاتھ اور زبان سے شدید ایذائیں دیتے اور تکلیفیں پہنچاتے رہتے تھے، اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم حضور پر نور علیہ السلام کے پاس اس حال میں پہنچتے تھے کہ کسی کا سر پھٹا ہے، کسی کا ہاتھ ٹوٹا ہے، اور کسی کا پاؤں بندھا ہوا ہے۔ روزانہ اس قسم کی شکایتیں بارگاہ اقدس میں پہنچتی تھیں، اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم حضور انور علیہ السلام کے دربار میں کفار کے ظلم و ستم کی فریادیں کیا کرتے، اور آپ یہ فرما دیا کرتے کہ صبر کرو، مجھے ابھی جہاد کا حکم نہیں دیا گیا ہے۔ جب حضور اکرم علیہ الصلوۃ والسلام نے مدینہ منورہ کی طرف ہجرت فرمائی تب یہ آیت نازل ہوئی، اور یہ وہ پہلی آیت ہے جس میں کفار کے ساتھ جنگ کرنے کی اجازت دی گئی ہے۔ اس آیت کا خلاصہ یہ ہے کہ مشرکین کی طرف سے جن مسلمانوں سے لڑائی کی جاتی ہے انہی مشرکین کے ساتھ جہاد کرنے کی اجازت دے دی گئی ہے کیونکہ ان پر ظلم کیا گیا ہے، اور بے شک اللہ تعالیٰ ان مسلمانوں کی مدد کرنے پر ضرور قادر ہے۔ الذين اخرجوا من ديارهم بغير حق الا ان يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز۔ ترجمہ: وہ جنہیں ان کے گھروں سے ناحق نکال دیا گیا صرف اتنی بات پر کہ انہوں نے کہا ہمارا رب اللہ ہے، اور اگر اللہ آدمیوں میں ایک کو دوسرے سے دفع نہ فرماتا تو ضرور عبادت گاہوں اور گرجوں اور کلیساؤں اور مسجدوں کو گرا دیا جاتا جن میں اللہ کا کثرت سے ذکر کیا جاتا ہے، اور بے شک اللہ اس کی ضرور مدد فرمائے گا جو اس کے دین کی مدد کرے گا، بے شک اللہ ضرور قوت والا غلبے والا ہے۔ الذین اخرجوا من دیارہم بغیر حق، وہ جنہیں ان کے گھروں سے ناحق نکال دیا گیا، یعنی ان لوگوں کو جہاد کی اجازت دے دی گئی جنہیں ان کے گھروں سے صرف اتنی بات پر ناحق نکال دیا گیا اور بے وطن کیا گیا کہ انہوں نے کہا ہمارا رب صرف اللہ ہے، حالانکہ یہ کلام حق ہے، اور حق پر گھروں سے نکالنا اور بے وطن کرنا قطعی طور پر ناحق ہے۔ ولولا دفع اللہ الناس بعضهم ببعض، اور اگر اللہ آدمیوں میں ایک کو دوسرے سے دفع نہ فرماتا۔ آیت کے اس حصے کا خلاصہ یہ ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ جہاد کی اجازت دے کر اور حدود قائم فرما کر آدمیوں میں ایک کو دوسرے سے دفع نہ فرماتا تو نتیجہ یہ ہوتا کہ مشرکین غالب آ جاتے اور کوئی دین و ملت والا ان کی سرکشی سے نہ بچ پاتا، اور حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں یہودیوں کے کلیساؤں، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں راہبوں کی عبادت گاہوں، عیسائیوں کے گرجوں، اور حضور اقدس علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں مسلمانوں کی ان مسجدوں کو گرا دیا جاتا جن میں اللہ تعالیٰ کا کثرت سے ذکر کیا جاتا ہے۔ جہاد کی برکت: اس آیت سے معلوم ہوا کہ اگر گزشتہ زمانے میں جہاد نہ ہوئے ہوتے تو نہ یہودیوں کے عبادت خانے محفوظ رہتے اور نہ عیسائیوں کے گرجے۔ ہر زمانے میں جہاد کی ایک برکت یہ ہوئی کہ لوگوں کی عبادت گاہیں محفوظ ہو گئیں، لیکن یہاں یہ یاد رہے کہ اب ہمارے زمانے میں گرجوں وغیرہ غیر مسلموں کی عبادت گاہوں کا اس اعتبار سے کوئی احترام نہیں کہ وہ کوئی مقدس جگہ ہیں، صرف یہ ہے کہ اسلامی ملک میں غیر مسلموں کو اپنی عبادت گاہیں بنانے کی اجازت ہے، اور ہم انہیں اس معاملے میں چھیڑیں گے نہیں، اور نہ ہی مسلمانوں کو حق ہوگا کہ بلا وجہ دوسروں کے عبادت خانے گرائیں۔ ہمیں ہماری شریعت کا حکم یہ ہے کہ ہم کافروں کو اور ان کے دین کو ان کے حال پر چھوڑ دیں، اور اسلام کا پیغام ان کی عبادت گاہیں گرا کر نہیں بلکہ دعوت و تبلیغ کے ذریعے دیں۔ وَلِيَنصُرَنَّ اللَّهُ مَن يَنصُرُهُ،
اور بے شک اللہ تعالیٰ اس کی ضرور مدد فرمائے گا جو اس کے دین کی مدد کرے گا. ارشاد فرمائے گا جو اللہ تعالیٰ کے دین کی مدد کرے گا اللہ تعالیٰ اس کی ضرور مدد فرمائے گا. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے اپنا یہ وعدہ پورا فرما دیا اور مہاجرین و انصار رضی اللہ تعالیٰ عنہم کو عرب کے سرکش کافر سرداروں پر غلبہ عطا فرمایا. پھر ایران کے کسرا اور روم کے کیسر پر غلبہ عنایت کیا اور ان کی سرزمین اور شہروں کا مسلمانوں کو وارث بنا دیا. الذين مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. ترجمہ: وہ لوگ کہ اگر ہم انہیں اب زمین میں اقتدار دیں تو نماز قائم رکھیں اور زکوٰۃ دیں اور بھلائی کا حکم کریں اور برائی سے روکیں اور اللہ ہی کے قبضے میں سب کاموں کا انجام ہے. الذین ان مکناہم فی الارض, وہ لوگ کہ اگر ہم انہیں زمین میں اقتدار دیں. ارشاد فرمائے کہ وہ لوگ جنہیں ان کے گھروں سے ناحق نکالا گیا, اگر ہم انہیں زمین میں اقتدار دیں اور ان کے دشمنوں کے مقابلے میں ان کی مدد فرمائیں تو ان کی سیرت ایسی پاکیزہ ہوگی کہ وہ میری تعظیم کے لیے نماز قائم رکھیں گے, زکوٰۃ دیں گے, بھلائی کا حکم کریں گے اور برائی سے روکیں گے. امام عبداللہ بن احمد نصفی رحمت اللہ تعالی فرماتے ہیں اس آیت میں خبر دی گئی ہے کہ آئندہ مہاجرین کو زمین میں تصرف عطا فرمانے کے بعد بھی ان کی سیرتیں بڑی پاکیزہ رہیں گی اور وہ دین کے کاموں میں اخلاص کے ساتھ مشغول رہیں گے. اس میں خلفائے راشدین کے عدل و انصاف اور ان کے تقوی و پرہیزگاری کی دلیل ہے جنہیں اللہ تعالی نے اقتدار اور حکومت عطا فرمائی اور عادلانہ سیرت عطا کی. خلفائے راشدین رضی اللہ تعالی عنہم کی پاکیزہ سیرت کی جھلک. حضور پر نور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ظاہری حیات مبارکہ میں چار صحابہ کرام حضرت ابوبکر صدیق, حضرت عمر فاروق, حضرت عثمان غنی اور حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہم کو تاجدار رسالت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں دیگر صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کے مقابلے میں خاص قرب اور مقام حاصل تھا اور یہ چار صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم سیرت و عمل اور پاکیزہ کردار کے لحاظ سے بقیہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم پر فوقیت رکھتے تھے اور ان کی عبادت و ریاضت, تقوی و پرہیزگاری اور عدل و انصاف بے مثل حیثیت رکھتے تھے. پھر جب سید المرسلین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ظاہری وصال ہوا تو بالترتیب ان چار صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے مسلمانوں کی امامت و خلافت کی ذمہ داری کو سنبھالا. ان کی خلافت کو خلافت راشدہ کہا جاتا ہے. ان کے دور خلافت میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو زمین پر غلبہ و اقتدار عطا فرمایا اور مسلمانوں نے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم اور اس کی مدد و نصرت سے روم اور ایران جیسی اپنے وقت کی سپر پاورز کو قدموں تلے روند کر رکھ دیا, عراق اور مصر پر قبضہ کر لیا اور افریقی ممالک میں بھی دین اسلام کے جھنڈے گاڑ دیے. اتنا عظیم اقتدار اور اتنی بڑی سلطنت رکھنے کے باوجود ان صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کی سیرت پہلے کی طرح پاکیزہ رہی بلکہ اس کی پاکیزگی اور طہارت میں مزید اضافہ ہوتا چلا گیا. خلافت ملنے کے بعد بھی انہوں نے اللہ تعالیٰ کے فرائض کو پابندی سے ادا کیا, نماز اور زکوٰۃ کی ادائیگی کے باقاعدہ نظام بنائے, لوگوں کو نیک کام کرنے کا حکم دینے اور برائی سے منع کرنے کے اہم ترین فریضے کو بڑی خوبی سے ادا کیا. الغرض ان کی پاکیزہ سیرت کا حال یہ ہے کہ ان کے تقوی و پرہیزگاری, دنیا سے بے رغبتی, اللہ تعالیٰ کے خوف سے گریا وزاری, عاجزی و انکساری, حلم و بردباری, شفقت و رحم دلی, جرت و بہادری, امت کی خیر خواہی, غیرت ایمانی اور عدل و انصاف کے اتنے واقعات ہیں جنہیں جمع کیا جائے تو ہزاروں صفحات بھر جائیں. اللہ تعالیٰ ان عظیم ہستیوں کے صدقے آج کے مسلم حکمرانوں کو بھی عقل سلیم عطا فرمائے اور انہیں اسلام کے زرعی اصولوں کے مطابق حکومت کا نظام چلانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کی دین اسلام پر استقامت. اس آیت میں دی گئی خبر سے معلوم ہوا کہ جب ہجرت کرنے والے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کو زمین میں اقتدار ملے گا تو اس کے بعد بھی وہ اسی دین پر قائم ہوں گے جسے انہوں نے حضور اقدس علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان لا کر اختیار کیا تھا. لہذا قرآن مجید کی سچی خبر کے مطابق حضور پرنور علیہ الصلوۃ والسلام کے وساحل ظاہری کے بعد جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمانوں کے خلیفہ بنے تو اس وقت صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم معاذ اللہ مرتد نہیں ہوئے تھے بلکہ وہ دین اسلام پر ہی مضبوطی سے قائم تھے اور انہوں نے اسلام کے اصول و قوانین پر ہی عمل کیا اور ہر جگہ انہی اصولوں کو نافذ کیا. اس سے ان لوگوں کو عبرت حاصل کرنی چاہیے جو یہ کہتے ہیں کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیعت کر کے معاذ اللہ سب صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم مرتد ہو گئے تھے. اللہ تعالیٰ انہیں عقل سلیم عطا فرمائے. وَإِن يُكَذِّبُوكَ فَقَدْ كَذَّبَتْ قَبْلَهُمْ قَوْمُ نُوحٍ وَعَادٌ وَثَمُودُ وقوم إبراهيم وقوم لوط
وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير. ترجمہ: اور اگر یہ تمہاری تکذیب کرتے ہیں تو بے شک ان سے پہلے نوح کی قوم اور عاد اور ثمود تکذیب کر چکے ہیں، اور ابراہیم کی قوم اور لوط کی قوم، اور مدین والے اور موسیٰ کی تکذیب کی گئی تو میں نے کافروں کو ڈھیل دی، پھر انہیں پکڑا تو میرا عذاب کیسا ہوا. وَإِن يُكَذِّبُوكَ، اور اگر یہ تمہاری تکذیب کرتے ہیں. اس آیت اور اس کے بعد والی دو آیات میں پچھلی کافر قوموں کا اپنے اپنے رسولوں کے ساتھ طرز عمل بیان کر کے حضور پر نور علیہ الصلوۃ والسلام کے مقدس دل کو تسلی دی گئی ہے. چنانچہ ان آیات کا خلاصہ یہ ہے کہ اے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، اگر یہ کفار آپ کو جھٹلاتے ہیں تو آپ تسلی رکھیں اور ان کی طرف سے آنے والی اذیتوں پر صبر کریں. کفار کا یہ پرانا طریقہ ہے اور پچھلے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ بھی ان کا یہی دستور رہا ہے. چنانچہ کفار مکہ سے پہلے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم، حضرت ہود علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم یعنی عاد، حضرت صالح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم یعنی ثمود، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم، حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم اور حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کے لوگ اپنے اپنے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی تکذیب کر چکے ہیں، اور حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی جھٹلایا گیا ہے. تو میں نے ان کافروں کو ڈھیل دی اور ان کے عذاب میں تاخیر کی اور انہیں مہلت دی، پھر میں نے انہیں پکڑا اور مختلف عذابوں سے ان کے کفر و سرکشی کی سزا دی، تو ان پر میرا عذاب کیسا ہولناک اور دردناک ہوا. اے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، آپ کی تکذیب کرنے والوں کو چاہیے کہ اپنے انجام کے بارے میں سوچیں اور پچھلوں کے انجام سے عبرت حاصل کریں، اگر یہ اپنی حرکتوں سے باز نہ آئے تو ان کا انجام بھی بہت خوفناک ہوگا. فَكُذِّبَ مُوسَى، اور موسیٰ کی تکذیب کی گئی. یہاں حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں یہ نہیں فرمایا گیا کہ آپ کی قوم نے آپ کی تکذیب کی، اس کی وجہ یہ ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم بنی اسرائیل نے آپ کی تکذیب نہ کی تھی، بلکہ فرعون کی قوم قبطیوں نے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی تکذیب کی تھی. فَكَأَيِّن مِّن قَرْيَةٍ أَهْلَكْنَاهَا وَهِيَ ظَالِمَةٌ فَهِيَ خَاوِيَةٌ عَلَى عُرُوشِهَا وَبِئْرٍ مُعَطَّلَةٍ وَقَصْرٍ مَشِيدٍ. ترجمہ: اور کتنی ہی بستیوں کو ہم نے ہلاک کر دیا اور وہ ظالم تھیں، تو اب وہ اپنی چھتوں کے بل پر گری پڑی ہیں، اور کتنے کنویں بیکار پڑے ہوئے، اور کتنے بلند و بالا مضبوط محل ہم نے برباد کر دیے. فَكَأَيِّن مِّن قَرْيَةٍ أَهْلَكْنَاهَا، اور کتنی ہی بستیوں کو ہم نے ہلاک کر دیا. ارشاد فرمایا: اور کتنی ہی بستیوں کو ہم نے برباد کر دیا اور ان میں رہنے والے لوگوں کو ہلاک کر دیا، کیونکہ ان بستیوں میں رہنے والے کافر تھے، تو اب وہ بستیاں اپنی چھتوں کے بل پر گری پڑی ہیں، اور کتنے کنویں بیکار پڑے ہیں کہ ان سے کوئی پانی بھرنے والا نہیں، اور کتنے بلند و بالا محل خالی اور ویران پڑے ہیں کیونکہ ان میں رہنے والے مر چکے ہیں. أَفَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَتَكُونَ لَهُمْ قُلُوبٌ يَعْقِلُونَ بِهَا أَوْ آذَانٌ يَسْمَعُونَ بِهَا فَإِنَّهَا لَا تَعْمَى الْأَبْصَارُ وَلَكِنْ تَعْمَى الْقُلُوبُ الَّتِي فِي الصُّدُورِ. ترجمہ: تو کیا یہ لوگ زمین میں نہ چلے کہ ان کے دل ہوں جن سے یہ سمجھیں، یا کان ہوں جن سے یہ سنیں؟ پس بے شک آنکھیں اندھی نہیں ہوتی، بلکہ وہ دل اندھے ہوتے ہیں جو سینوں میں ہیں. اَفَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ، تو کیا یہ لوگ زمین میں نہ چلے؟ اس آیت میں کفار مکہ کو زمین میں سفر کرنے پر ابھارا گیا تاکہ وہ کفر کی وجہ سے ہلاک ہونے والوں کے مقامات دیکھیں اور ان کے آثار کا مشاہدہ کر کے عبرت حاصل کریں. چنانچہ فرمایا گیا کہ کیا کفار مکہ نے زمین میں سفر نہیں کیا تاکہ وہ سابقہ قوموں کے حالات کا مشاہدہ کریں اور ان کے پاس ایسے دل ہوں جن سے یہ سمجھ سکے کہ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کو جھٹلانے کی وجہ سے ان قوموں کا کیا انجام ہوا اور اس سے عبرت حاصل کریں، یا ان کے پاس ایسے کان ہوں جن سے پچھلی امتوں کے حالات، ان کا ہلاک ہونا اور ان کی بستیوں کی ویرانی کے بارے میں سنیں تاکہ اس سے عبرت حاصل ہو. پس بے شک کفار کی ظاہری حس باطل نہیں ہوئی اور وہ ان آنکھوں سے دیکھنے کی چیزیں دیکھتے ہیں، بلکہ وہ ان دلوں کے اندھے ہیں جو سینوں میں ہیں، اور دلوں ہی کا اندھا ہونا غضب ہے، اور اسی وجہ سے آدمی دین کی راہ پانے سے محروم رہتا ہے. عبرت و نصیحت حاصل کرنے کے لیے فائدہ مند دو چیزیں،
اس آیت سے معلوم ہوا کہ ان مقامات کو دیکھنا جہاں اللہ تعالیٰ کا عذاب نازل ہوا ہے اور ان قوموں کے بارے میں سننا جن پر اللہ تعالیٰ نے عذاب نازل فرمایا ہے عبرت اور نصیحت حاصل کرنے کے لیے بہت فائدہ مند ہے اور اس دیکھنے اور سننے سے فائدہ اسی صورت میں اٹھایا جا سکتا ہے جب دل سے غور و فکر کرتے ہوئے ان چیزوں کو دیکھا اور ان کے بارے میں سنا جائے اور جو شخص عذاب والی جگہوں کا مشاہدہ تو کرے اور عذاب یافتہ قوموں کے بارے میں سنے پھر ان کے حالات و انجام میں غور و فکر نہ کرے تو وہ عبرت و نصیحت حاصل نہیں کر پاتا لہذا جب کسی ایسی جگہ سے گزر ہو جہاں اللہ تعالیٰ کا عذاب نازل ہوا تھا یا عذاب میں مبتلا ہونے والی قوم کے واقعات سنے تو اس وقت دل سے ان پر غور و فکر ضرور کریں تاکہ دل میں اللہ تعالیٰ کے عذاب کا خوف اور ڈر پیدا ہو اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے بچنے اور اس کی اطاعت گزاری کرنے میں مدد ملے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے ان فی ذلک لذکر لمن کان له قلب او القى السمع وهو شهید ترجمہ بے شک اس میں نصیحت ہے اس کے لیے جو دل رکھتا ہو یا کان لگائے اور وہ حاضر ہو اور ایک بزرگ رحمت اللہ تعالی فرماتے ہیں نصیحت کے ساتھ اپنے دل کو زندہ رکھو غور و فکر کے ساتھ دل کو منور کرو زہد اور دنیا سے بے رغبتی کے ساتھ نفس کو مارو یقین کے ساتھ اس کو مضبوط کرو موت کی یاد سے دل کو ذلیل کرو فنا ہونے کے یقین سے اس کو صبر کرنے والا بناؤ زمانے کی مصیبتیں دکھا کر اس کو خوف زدہ کرو دن اور رات کے ایک دوسرے کے پیچھے آنے سے اس کو بیدار رکھو گزشتہ لوگوں کے واقعات سے اسے عبرت دلاؤ پہلے لوگوں کے قصے سنا کر اسے ڈراؤ ان کے شہروں اور ان کے حالات میں اس کو غور و فکر کرنے کا عادی بناؤ اور دیکھو کہ بدکاروں اور گناہگاروں کے ساتھ کیسا معاملہ ہوا اور وہ کس طرح الٹ پلٹ کر دیے گئے دل کے اندھے پن کا نقصان اس آیت سے یہ بھی معلوم ہوا کہ جس کا دل بصیرت کی نظر سے اندھا ہو وہ تمام ظاہری اسباب ہونے کے باوجود دین کا راستہ پانے اور حق و ہدایت کی راہ چلنے سے محروم رہتا ہے حضرت عبداللہ بن جراد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اندھا وہ نہیں جو ظاہری آنکھوں سے محروم ہے بلکہ اندھا وہ ہے جو بصیرت سے محروم ہے اور حضرت سہل رحمت اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جس شخص کا دل بصیرت سے روشن ہو وہ نفسانی خواہشات اور شہوتوں پر غالب رہتا ہے اور جب وہ دل کی بصیرت سے اندھا ہو جائے تو اس پر شہوت غالب آ جاتی ہے اور غفلت طاری ہو جاتی ہے اس وقت اس کا بدن گناہوں میں گم ہو جاتا ہے اور وہ کسی حال میں بھی حق کے سامنے گردن نہیں جھکاتا اللہ تعالیٰ ہمیں دل کی بصیرت عطا فرمائے اور دل کی بصیرت سے اندھا ہونے سے محفوظ فرمائے آمین وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالْعَذَابِ وَلَنْ يُخْلِفَ اللَّهُ وَعْدَهُ وَإِنَّ يَوْمًا عِنْدَ رَبِّكَ كَأَلْفِ سَنَةٍ مِّمَّا تَعُدُّونَ ترجمہ اور یہ تم سے عذاب مانگنے میں جلدی کرتے ہیں اور اللہ ہرگز اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرے گا اور بے شک تمہارے رب کے ہاں ایک دن ایسا ہے جو تم لوگوں کی گنتی کے ہزار سال کے برابر ہے وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالْعَذَابِ اور یہ تم سے عذاب مانگنے میں جلدی کرتے ہیں یعنی اے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کفار مکہ جیسے نظر بن حارث وغیرہ مذاق اڑانے کے طور پر آپ سے جلدی عذاب کرنے کا تقاضا کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ہرگز اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرے گا اور وعدے کے مطابق ضرور عذاب نازل فرمائے گا چنانچہ یہ وعدہ بدر میں پورا ہوا اور مذاق اڑانے والے کفار ذلت کی موت مارے گئے وَإِنَّ يَوْمًا عِنْدَ رَبِّكَ بے شک تمہارے رب کے ہاں ایک دن ایسا ہے ارشاد فرمایا کہ بے شک اللہ تعالیٰ کے ہاں آخرت میں عذاب کا ایک دن ایسا ہے جو تم لوگوں کی گنتی کے ہزار سال کے برابر ہے تو یہ کفار کیا سمجھ کر جلدی عذاب نازل کرنے کا تقاضا کرتے ہیں یاد رہے کہ اس آیت اور سورہ سجدہ کی آیت نمبر 5 میں یہ بیان ہوا کہ قیامت کا دن لوگوں کی گنتی کے 1000 سال کے برابر ہوگا اور سورہ معارج کی آیت نمبر 4 میں یہ بیان ہوا کہ قیامت کے دن کی مقدار 50,000 سال ہے ان میں مطابقت یہ ہے کہ قیامت کے دن کفار کو جن سختیوں اور ہولناکیوں کا سامنا ہوگا ان کی وجہ سے بعض کفار کو وہ دن 1000 سال کے برابر لگے گا اور بعض کفار کو 50,000 سال کے برابر لگے گا وَكَأَيِّن مِّن قَرْيَةٍ أَمْلَيْتُ لَهَا وَهِيَ ظَالِمَةٌ ثُمَّ أَخَذْتُهَا وَإِلَيَّ الْمَصِيرُ ترجمہ اور کتنی ہی بستیاں ہیں جن کے ظالم ہونے کے باوجود میں نے انہیں ڈھیل دی پھر میں نے انہیں پکڑ لیا اور میری ہی طرف پلٹ کر آنا ہے وَكَأَيِّن مِّن قَرْيَةٍ أَمْلَيْتُ لَهَا اور کتنی ہی بستیاں ہیں جنہیں میں نے ڈھیل دی ارشاد فرمایا کہ کثیر بستیاں ایسی ہیں جن میں رہنے والے لوگوں کو ظالم ہونے کے باوجود میں نے ڈھیل دی اور ان سے عذاب کو مؤخر کیا پھر میں نے مہلت ختم ہونے کے بعد انہیں پکڑ لیا اور دنیا میں ان پر عذاب نازل کیا اور آخرت میں سب کو میری طرف پلٹ کر آنا ہے تو میں ان کے اعمال کے مطابق ان کے ساتھ سلوک کروں گا ظلم اللہ تعالیٰ کے عذاب کا سبب ہے اس آیت سے معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ ظالم شخص کو ڈھیل دیتا رہتا ہے اور فوری طور پر اس کی گرفت نہیں فرماتا
حتیٰ کہ وہ یہ گمان کرنے لگ جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی گرفت نہیں فرمائے گا، پھر اللہ تعالیٰ اس کی وہاں سے پکڑ فرماتا ہے جہاں سے اسے وہم و گمان تک نہیں ہوتا، اور اس وقت اپنے آپ کو ملامت کرنے کے سوا کچھ ہاتھ نہیں رہتا۔ تو ظالم کی نجات اسی میں ہے کہ وہ اپنے اوپر اللہ تعالیٰ کا عذاب نازل ہونے سے پہلے پہلے ظلم سے باز آ جائے، اور اس کی بارگاہ میں سچی توبہ کر کے جن پر ظلم کیا اور ان کے حقوق کو ضائع کیا ان سے معافی مانگ لے اور ان کے حقوق انہیں ادا کر دے۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ قُلْ يَا أَيُّهَا النَّاسُ إِنَّمَا أَنَا لَكُمْ نَذِيرٌ مُبِينٌ۔ ترجمہ، تم فرما دو اے لوگو میں تو صرف تمہارے لیے کھلم کھلا ڈر سنانے والا ہوں۔ قُلْ يَا أَيُّهَا النَّاسُ، تم فرما دو اے لوگو۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے فرمایا کہ اے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، آپ ان کافروں کو اللہ تعالیٰ کی گرفت اور اس کے عذاب سے مسلسل ڈراتے رہیں، اور ان کی طرف سے مذاق اڑانے کے طور پر جلدی عذاب نازل کرنے کے مطالبات کی وجہ سے انہیں ڈرانا موقوف نہ فرمائیں، اور ان سے فرما دیں کہ مجھے واضح طور پر اللہ تعالیٰ کے عذاب کا ڈر سنانے کے لیے بھیجا گیا ہے، اور تمہارا مذاق اڑانا مجھے اس سے نہیں روک سکتا۔ مبلغین کے لیے نصیحت، اس میں ان تمام مسلمانوں کے لیے بڑی نصیحت ہے جو اسلام کے احکامات لوگوں تک پہنچانے کی کوششوں میں مصروف ہیں اور نیکی کی دعوت دینے اور برائی سے منع کرنے کے اہم ترین فریضے کو انجام دے رہے ہیں۔ انہیں چاہیے کہ ان کاموں کے دوران دل مضبوط رکھیں اور لوگوں کی طرف سے ہونے والی تان و تشنیع اور طنز و مذاق کو خاطر میں نہ لائیں، اور اس وجہ سے یہ کام نہ چھوڑ دیں بلکہ اپنے پیش نظر صرف اللہ تعالیٰ کی رضا کو رکھتے ہوئے ان کاموں کو جاری رکھیں، اور ایسے لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ہدایت کی دعا کرتے رہیں۔ اللہ تعالیٰ نے چاہا تو انہیں ہدایت مل جائے گی۔ فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم۔ ترجمہ، تو جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال کیے ان کے لیے بخشش اور عزت کی روزی ہے، اور وہ لوگ جو ہماری آیتوں میں ہار جیت کے ارادے سے کوشش کرتے ہیں وہ جہنمی ہیں۔ فالذین آمنوا، تو جو لوگ ایمان لائے، اس آیت اور اس کے بعد والی آیت کا خلاصہ یہ ہے کہ جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال کیے ان کے لیے گناہوں سے بخشش اور جنت میں عزت کی روزی ہے جو کبھی ختم نہ ہوگی، اور وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ کی آیتوں کا رد کرنے اور انہیں جھٹلانے کی کوشش کرتے ہیں کہ کبھی ان آیات کو جادو کہتے ہیں، کبھی شیر اور کبھی پچھلوں کے قصے، اور وہ یہ خیال کرتے ہیں کہ اسلام کے ساتھ ان کا یہ مکر چل جائے گا، وہ جہنمی ہیں۔ اس سے اشارتاً معلوم ہوا کہ جو ضدی عالم جھوٹ کو سچ ثابت کرنے کی کوشش کرے اور سند کے طور پر قرآن مجید کی آیات پیش کرے وہ جہنمی ہے۔ اسی طرح مناظرہ محض اپنی جیت کے لیے کرنا جس میں حق کو ثابت کرنا اور دین کی خدمت مقصود نہ ہو کافروں کا کام ہے، جبکہ اظہار حق کے لیے مناظرہ کرنا انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام کی سنت ہے۔ وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ مِن رَّسُولٍ وَلَا نَبِيٍّ إِلَّا إِذَا تَمَنَّى أَلْقَى الشَّيْطَانُ فِي أُمْنِيَّتِهِ فَيَنْسَخُ اللَّهُ مَا يُلْقِي الشَّيْطَانُ ثُمَّ يُحْكِمُ اللَّهُ آيَاتِهِ وَاللَّهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ۔ ترجمہ، اور ہم نے تم سے پہلے جتنے رسول اور نبی بھیجے ہر ایک کو کبھی نہ کبھی یہ واقعہ پیش آیا کہ جب اس نے اللہ کا کلام پڑھا تو شیطان نے ان کے پڑھنے میں لوگوں پر کچھ اپنی طرف سے ملا دیا، تو اللہ شیطان کے ڈالے ہوئے کو مٹا دیتا ہے، پھر اللہ اپنی آیتوں کو پکا کر دیتا ہے، اور اللہ علم والا حکمت والا ہے۔ اذا تمنا، جب اس نے پڑھا، اس آیت کا شان نزول یہ ہے کہ جب سورہ نجم نازل ہوئی تو سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام نے مسجد حرام میں آیتوں کے درمیان وقفہ فرماتے ہوئے بہت آہستہ آہستہ اس کی تلاوت فرمائی تاکہ سننے والے غور بھی کر سکیں اور یاد کرنے والوں کو یاد کرنے میں مدد بھی ملے۔ جب آپ نے آیت ومنات الثالثۃ الاخرى پڑھ کر پہلے کی طرح وقفہ فرمایا تو شیطان نے مشرکین کے کان میں اس سے بلا کر دو کلمے ایسے کر دیے جن سے بتوں کی تعریف نکلتی تھی۔ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے حضور اقدس علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں حاضر ہو کر یہ حال عرض کیا تو اس سے حضور پر نور علیہ الصلوۃ والسلام کو رنج ہوا۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے آپ کی تسلی کے لیے یہ آیت نازل فرمائی۔
لِيَجْعَلَ مَا يُلْقِي الشَّيْطَانُ فِتْنَةً لِلَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ وَالْقَاسِيَةِ قُلُوبُهُمْ وَإِنَّ الظَّالِمِينَ لَفِي شِقَاطٍ بَعِيدٍ. ترجمہ: تاکہ شیطان کے ڈالے ہوئے کو ان لوگوں کے لیے فتنہ کر دے جن کے دلوں میں بیماری ہے اور جن کے دل سخت ہیں اور بے شک ظالم لوگ دور کے جھگڑے میں پڑے ہوئے ہیں. لِيَجْعَلَ مَا يُلْقِ الشَّيْطَانُ فِتْنَةً, تاکہ شیطان کے ڈالے ہوئے کو فتنہ کر دے, یعنی شیطان کو لوگوں پر اپنی طرف سے کچھ ملا دینے پر قدرت دینا اس لیے ہے تاکہ اللہ تعالیٰ شیطان کے ڈالے ہوئے کلام کو ان لوگوں کے لیے فتنہ کر دے اور ابتلاء و آزمائش بنا دے جن کے دلوں میں شک اور نفاق کی بیماری ہے اور جن کے دل حق قبول کرنے سے سخت ہیں اور یہ مشرکین ہیں, اور بے شک مشرکین و منافقین دونوں حق کے معاملے میں دور کے جھگڑے میں پڑے ہوئے ہیں. چنانچہ جب یہ واقعہ رونما ہوا تو مشرکین منافقین شبے میں پڑ گئے مگر مخلص مومنوں کو کوئی تردد نہ ہوا. وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ فَيُؤْمِنُوا بِهِ فَتُخْبِتَ لَهُ قُلُوبُهُمْ وَإِنَّ اللَّهَ لَهَادِ الَّذِينَ آمَنُوا إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. ترجمہ: اور تاکہ جنہیں علم دیا گیا ہے وہ جان لے کہ یہ قرآن تمہارے رب کے پاس سے حق ہے تو اس پر ایمان لائیں تو اس کے لیے ان کے دل جھک جائیں, اور بے شک اللہ ایمان والوں کو سیدھی راہ کی طرف ہدایت دینے والا ہے. وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ, اور تاکہ جنہیں علم دیا گیا ہے وہ جان لیں. ارشاد فرمائے: شیطان کو قدرت دینا اس لیے ہے تاکہ جنہیں اللہ تعالیٰ کے دین کا اور اس کی آیات کا علم دیا گیا ہے وہ جان لے کہ اس قرآن شریف کا تمہارے رب کے پاس سے نازل ہونا حق ہے اور شیطان اس میں کسی طرح کا کوئی تصرف نہیں کر سکتا, تو وہ اس پر ایمان لانے میں ثابت قدم رہیں اور اس کے لیے ان کے دل جھک جائیں, اور بے شک اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو دینی امور میں سیدھی راہ کی طرف ہدایت دینے والا ہے. مراد یہ ہے کہ شیطان کی یہ حرکت مومنوں کے ایمان کی قوت کا ذریعہ بن جاتی ہے, کیونکہ انہیں معلوم ہے کہ شیطان نے پچھلے پیغمبروں کے ساتھ بھی یہی برتاؤ کیا تھا اور رب عز و جل نے اس کے دعوے کو بیکار کر دیا تھا. یہ حقانیت قرآن کی دلیل ہے. وَلَا يَزَالُ الَّذِينَ كَفَرُوا فِي مِرْيَةٍ مِّنْهُ حَتَّى تَأْتِيَهُمُ السَّاعَةُ بَغْتَةً أَوْ يَأْتِيَهُمْ عَذَابُ يَوْمٍ عَقِيمٍ. ترجمہ: اور کافر اس سے ہمیشہ شک میں رہیں گے یہاں تک کہ ان پر اچانک قیامت آ جائے یا ان پر ایسے دن کا عذاب آئے جس میں ان کے لیے کوئی خیر نہ ہو. وَلَا يَزَالُ الَّذِينَ كَفَرُوا فِي مِرْيَةٍ مِّنْهُ, اور کافر اس سے ہمیشہ شک میں رہیں گے, یعنی کافر قرآن سے یا دین اسلام کے بارے میں ہمیشہ شک میں رہیں گے یہاں تک کہ ان پر قیامت آ جائے یا انہیں موت آ جائے, کیونکہ موت بھی قیامت صغرا ہے, یا ان پر ایسے دن کا عذاب آئے جس میں ان کے لیے کوئی خیر نہ ہو. اس دن سے بدر کا دن مراد ہے جس میں کافروں کے لیے کچھ کشادگی اور راحت نہ تھی, اور بعض مفسرین کے نزدیک اس سے قیامت کا دن مراد ہے, اور الساعہ سے قیامت آنے سے پہلے کی چیزیں مراد ہیں. آیت ولا یزال الذین کفروا سے معلوم ہونے والے مسائل. اس آیت سے دو مسئلے معلوم ہوئے: نمبر ایک, ازلی کافر کے لیے کوئی دلیل مفید نہیں, وہ ہمیشہ شک میں گرفتار رہے گا. نمبر دو, موت کے وقت یا قیامت میں یا اللہ تعالیٰ کا عذاب دیکھ کر کفار ایمان قبول کر لیتے ہیں مگر وہ ایمان اللہ عز و جل کے نزدیک معتبر نہیں. الملک یومئذ للہ یحکم بینہم فالذین آمنوا وعملوا الصالحات فی جنات النعیم والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا فأولئک لهم عذاب مہین. ترجمہ: اس دن بادشاہی اللہ ہی کے لیے ہے, وہ ان میں فیصلہ کر دے گا, تو ایمان والے اور اچھے کام کرنے والے نعمتوں کے باغات میں ہوں گے, اور جنہوں نے کفر کیا اور ہماری آیتوں کو جھٹلایا ان کے لیے رسوا کر دینے والا عذاب ہے. الملک یومئذ للہ,
اس دن بادشاہی اللہ ہی کے لیے ہے۔ اس آیت اور اس کے بعد والی آیت کا خلاصہ یہ ہے کہ قیامت کے دن بادشاہی اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہے، جس کا اصلاً کوئی شریک نہیں، اور وہ بادشاہی اس طرح ہے کہ اس دن کوئی شخص سلطنت کا دعویٰ بھی نہ کرے گا اور اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی بادشاہ کا قانون نہ ہوگا، ورنہ حقیقی بادشاہ تو آج بھی اس کی ہی ہے۔ اللہ تعالیٰ اس دن مسلمانوں اور کافروں کے درمیان فیصلہ کر دے گا، اور وہ فیصلہ یہ ہے کہ ایمان لانے والے اور اچھے کام کرنے والے مسلمان اللہ تعالیٰ کے فضل سے نعمتوں کے باغات میں ہوں گے، اور جنہوں نے کفر کیا اور اللہ تعالیٰ کی آیتوں کو جھٹلایا ان کے لیے ان کے کفر کی وجہ سے رسوا کر دینے والا عذاب ہے۔ والذین ہاجروا فی سبیل اللہ ثم قتلوا او ماتوا لیرزقنہم اللہ رزقا حسنا وَإِنَّ اللَّهَ لَهُوَ خَيْرُ الرَّازِقِينَ۔ ترجمہ، اور وہ جنہوں نے اللہ کی راہ میں اپنے گھر بار چھوڑے پھر قتل کر دیے گئے یا خود مر گئے تو اللہ ضرور انہیں اچھی روزی دے گا، اور بے شک اللہ سب سے اچھا رزق دینے والا ہے۔ وَالَّذِينَ هَاجَرُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اور وہ جنہوں نے اللہ کی راہ میں اپنے گھر بار چھوڑے۔ شان نزول، بعض صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، ہمارے جو اصحاب شہید ہو گئے ہم جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ان کے بڑے درجے ہیں، اور ہم جہادوں میں حضور اقدس علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ رہیں گے، لیکن اگر ہم آپ کے ساتھ رہے اور ہمیں شہادت کے بغیر موت آئی تو آخرت میں ہمارے لیے کیا ہے؟ اس پر یہ آیت اور اس کے بعد والی آیت نازل ہوئی، اور اس آیت میں فرمایا گیا کہ وہ لوگ جنہوں نے اللہ تعالیٰ کی راہ میں اپنے گھر بار چھوڑے اور اس کی رضا کے لیے عزیز و اقارب کو چھوڑ کر وطن سے نکلے اور مکہ مکرمہ سے مدینہ طیبہ کی طرف ہجرت کی، پھر جنگ میں یا تو شہید کر دیے گئے یا انہیں طبعی طور پر موت آ گئی، تو اللہ تعالیٰ ضرور انہیں جنت کی اچھی روزی دے گا جو کبھی ختم نہ ہوگی، اور بے شک اللہ تعالیٰ سب سے اچھا رزق دینے والا ہے، کیونکہ وہ بے حساب رزق دیتا ہے، اور جو رزق وہ دیتا ہے اس پر اللہ تعالیٰ کے علاوہ اور کوئی قادر نہیں۔ لَيُدْخِلَنَّهُمْ مُدْخَلًا يَرْضَوْنَهُ وَإِنَّ اللَّهَ لَعَلِيمٌ حَلِيمٌ۔ ترجمہ، وہ ضرور انہیں ایسی جگہ داخل فرمائے گا جسے وہ پسند کریں گے، اور بے شک اللہ علم والا حلم والا ہے۔ لَيُدْخِلَنَّهُمْ مُدْخَلًا يَرْضَوْنَهُ، وہ ضرور انہیں ایسی جگہ داخل فرمائے گا جسے وہ پسند کریں گے۔ اس سے پہلی آیت میں جن ہستیوں کے لیے جنت کی روزی کا بیان ہوا، یہاں ان کی رہائش کے بارے میں بیان کیا جا رہا ہے۔ چنانچہ ارشاد فرمائے کہ اللہ تعالیٰ ضرور انہیں ایسی جگہ داخل فرمائے گا جسے وہ پسند کریں گے، وہاں ان کی ہر مراد پوری ہوگی اور انہیں کوئی ناگوار بات پیش نہ آئے گی، اور بے شک اللہ تعالیٰ ہر ایک کے احوال کو جاننے والا اور قدرت کے باوجود دشمنوں کو جلد سزا نہ دے کر حلم فرمانے والا ہے۔ راہ خدا میں شہید ہونے والا اس راہ میں طبعی موت مرنے والے سے افضل ہے۔ ان آیات سے معلوم ہوا کہ جو شخص اللہ تعالیٰ کی راہ میں جہاد کرنے کی نیت سے مجاہدین کے ساتھ نکلے پھر اسے طبعی طور پر موت آ جائے تو اسے اور شہید دونوں کو جنت میں اچھا رزق دیا جائے گا۔ البتہ یہاں یہ بات یاد رہے کہ شہید کا مرتبہ طبعی موت مرنے والے سے بڑا ہے۔ چنانچہ علامہ ابو حیان محمد بن یوسف اندلسی رحمۃ اللہ تعالی فرماتے ہیں، راہ خدا میں شہید ہونے والا اور اس راہ میں طبعی موت مرنے والا رزق ملنے کا وعدہ کیے جانے میں برابر ہیں، لیکن وعدے میں برابری اس بات پر دلالت نہیں کرتی کہ جو رزق انہیں عطا کیا جائے گا اس کی مقدار بھی برابر ہوگی۔ دیگر دلائل اور ظاہر شریعت سے یہ ثابت ہے کہ شہید طبعی موت مرنے والے سے افضل ہے۔ علامہ اسماعیل حقی رحمۃ اللہ تعالی لکھتے ہیں، اس آیت میں شہید ہونے والے اور طبعی موت مرنے والے دونوں کے لیے ایک جیسا وعدہ کیا گیا ہے، کیونکہ دونوں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قرب حاصل کرنے اور دین کی مدد کرنے نکلے ہیں، اور بعض مفسرین فرماتے ہیں راہ خدا میں شہید ہونے والے اور طبعی موت مر جانے والے دونوں حضرات کو اچھی روزی ملے گی، لیکن اس آیت سے یہ ثابت نہیں ہوتا کہ راہ خدا میں شہید ہونے والے اور طبعی موت مرنے والے کا اجر ہر اعتبار سے برابر ہے، بلکہ ان دونوں کے حال میں فرق ہونے کی بنا پر انہیں ملنے والی اچھی روزی میں بھی فرق ہوگا، کیونکہ راہ خدا میں شہید ہونے والے کو طبعی موت مرنے والے پر فضیلت حاصل ہے کہ اسے اللہ تعالیٰ کی راہ میں زخم پہنچے اور اس کا خون بہا، جبکہ طبعی موت مرنے والے کو یہ تکلیفیں برداشت نہیں کرنی پڑی۔ نیز شہید کے طبعی موت مرنے والے سے افضل ہونے پر کثیر دلائل موجود ہیں، جن میں سے پانچ سماعت کیجیے۔ نمبر ایک، ابن ماجہ کی حدیث، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں عرض کی گئی، کون سا جہاد یعنی مجاہد افضل ہے؟ ارشاد فرمایا، جس کا خون بہایا جائے اور اس کا گھوڑا زخمی کر دیا جائے۔ حدیث نمبر دو، بخاری شریف کی حدیث، راہ خدا میں شہید ہونے والا قیامت کے دن اس طرح آئے گا کہ اس کے خون سے مشک کی خوشبو آ رہی ہوگی،
جبکہ راہ خدا میں طبعی موت مرنے والے کو یہ فضیلت حاصل نہ ہوگی۔ حدیث نمبر 3، بخاری شریف کی حدیث، شہید ہونے والا شہادت کی فضیلت دیکھ لینے کی وجہ سے یہ تمنا کرے گا کہ اسے دنیا میں لوٹا دیا جائے تاکہ اسے دوبارہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں شہید کیا جائے، لیکن طبعی موت مرنے والا ایسی تمنا نہ کرے گا۔ حدیث نمبر 4، ترمذی شریف کی حدیث، راہ خدا میں شہید ہونے سے مخصوص گناہوں کے علاوہ تمام گناہ بخش دیے جاتے ہیں، اور طبعی موت مرنے والے کے لیے ایسی کوئی فضیلت وارد نہیں ہوئی۔ نمبر 5، راہ خدا میں شہید ہونے والے کو غسل نہیں دیا جاتا جبکہ راہ خدا میں طبعی موت مرنے والے کو غسل دیا جاتا ہے۔ ذَلِكَ وَمَنْ عَاقَبَ بِمِثْلِ مَا عُوقِبَ بِهِ ثُمَّ بُغِيَ عَلَيْهِ لَيَنصُرَنَّهُ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ لَعَفُوٌّ غَفُورٌ۔ ترجمہ، بات یوں ہی ہے کہ جو کسی کو ویسی ہی سزا دے جیسی اسے تکلیف پہنچائی گئی تھی، پھر بھی اس پر زیادتی کی جائے تو بے شک اللہ اس کی مدد فرمائے گا، بے شک اللہ معاف کرنے والا بخشنے والا ہے۔ ومن عاقب، اور جو سزا دے، اس سے پہلی آیت میں ان لوگوں کا اجر و ثواب بیان کیا گیا جنہوں نے ہجرت کی اور اللہ تعالیٰ کی راہ میں شہید ہو گئے یا انہیں طبعی طور پر موت آ گئی، اور اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے خبر دی ہے کہ جو مسلمانوں پر زیادتی کرے گا اس کے خلاف اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی مدد فرماتا رہے گا۔ چنانچہ ارشاد فرمائے کہ جو مسلمان کسی ظالم کو ویسی ہی سزا دے جیسی اسے تکلیف پہنچائی گئی تھی اور بدلہ لینے میں حد سے نہ بڑھے، پھر بھی اس مسلمان پر زیادتی کی جائے تو بے شک اللہ تعالیٰ ظالم کے خلاف اس کی مدد فرمائے گا، بے شک اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو معاف کرنے والا اور ان کی بخشش فرمانے والا ہے۔ شان نزول، یہ آیت ان مشرکین کے بارے میں نازل ہوئی جو محرم کے مہینے کی آخری تاریخوں میں مسلمانوں پر حملہ آور ہوئے، اور مسلمانوں نے مبارک مہینے کی حرمت کے خیال سے لڑنا نہ چاہا مگر مشرک نہ مانے اور انہوں نے لڑائی شروع کر دی۔ مسلمان ان کے مقابلے میں ثابت قدم رہے اور اللہ تعالیٰ نے مشرکوں کے خلاف مسلمانوں کی مدد فرمائی۔ ظلم کے مطابق سزا دینا، عدل و انصاف اور معاف کر دینا بہتر ہے۔ اس آیت سے معلوم ہوا کہ جو شخص جتنا ظلم کرے اسے اتنی ہی سزا دینا عدل و انصاف ہے، لیکن ممکنہ صورت میں بدلہ لینے کی بجائے ظالم کو معاف کر دینا بہرحال بہتر اور افضل ہے، کیونکہ معاف کرنے کا اجر و ثواب بہت زیادہ ہے۔ چنانچہ ایک اور مقام پر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، فَمَنِ اعْتَدَى عَلَيْكُمْ فَاعْتَدُوا عَلَيْهِ بِمِثْلِ مَا اعْتَدَى عَلَيْكُمْ وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ۔ ترجمہ، تو جو تم پر زیادتی کرے اس پر اتنی ہی زیادتی کرو جتنی اس نے تم پر زیادتی کی ہو، اور اللہ سے ڈرتے رہو اور جان رکھو کہ اللہ ڈرنے والوں کے ساتھ ہے۔ اور ارشاد فرماتا ہے، وَجَزَاءُ سَيِّئَةٍ سَيِّئَةٌ مِثْلُهَا فَمَنْ عَفَا وَأَصْلَحَ فَأَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ إِنَّهُ لَا يُحِبُّ الظَّالِمِينَ۔ وَلَمَنِ اعْتَصَرَ بَعْدَ ظُلْمِهِ فَأُولَئِكَ مَا عَلَيْهِمْ مِنْ سَبِيلٍ إِنَّمَا السَّبِيلُ عَلَى الَّذِينَ يَظْلِمُونَ النَّاسَ وَيَبْغُونَ فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ اولئک لہم عذاب علیم۔ ولمن صبر وغفر ان ذلک لمن عزم الامور۔ ترجمہ، اور برائی کا بدلہ اس کے برابر برائی ہے، تو جس نے معاف کیا اور کام سنوارا تو اس کا اجر اللہ کے ذمہ کرم پر ہے، بے شک وہ ظالموں کو پسند نہیں کرتا، اور بے شک جس نے اپنے اوپر ہونے والے ظلم کا بدلہ لیا ان کی پکڑ کی کوئی راہ نہیں، گرفت صرف ان لوگوں پر ہے جو لوگوں پر ظلم کرتے ہیں اور زمین میں ناحق سرکشی پھیلاتے ہیں، ان کے لیے دردناک عذاب ہے، اور بے شک جس نے صبر کیا اور معاف کر دیا تو یہ ضرور ہمت والے کاموں میں سے ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، تاجدار رسالت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب لوگ حساب کے لیے ٹھہرے ہوں گے تو اس وقت ایک منادی یہ اعلان کرے گا، جس کا اجر اللہ تعالیٰ کے ذمہ کرم پر ہے وہ اٹھے اور جنت میں داخل ہو جائے، پھر دوسری بار اعلان کرے گا کہ جس کا اجر اللہ تعالیٰ کے ذمہ کرم پر ہے وہ اٹھے اور جنت میں داخل ہو جائے۔ پوچھا جائے گا کہ وہ کون ہے جس کا اجر اللہ تعالیٰ کے ذمہ کرم پر ہے، منادی کہے گا، ان کا جو لوگوں کی خطاؤں کو معاف کرنے والے ہیں، پھر تیسری بار منادی اعلان کرے گا جس کا اجر اللہ تعالیٰ کے ذمہ کرم پر ہے وہ اٹھے اور جنت میں داخل ہو جائے، تو
ہزاروں آدمی کھڑے ہوں گے اور بلا حساب جنت میں داخل ہو جائیں گے۔ بدلہ نہ لینے سے متعلق تاجدار رسالت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سیرت۔ سید المرسلین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم لوگوں کی خطاؤں سے درگزر فرماتے اور ان کی طرف سے ہونے والی زیادتیوں کا بدلہ لینے کی بجائے معاف کر دیا کرتے تھے۔ چنانچہ حضرت ابو عبداللہ جدلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے اخلاق مبارکہ کے بارے میں پوچھا تو آپ نے فرمایا، حضور اقدس علیہ الصلوۃ والسلام طبعی طور پر فحش باتیں کرنے والے نہ تھے اور نہ ہی تکلف کے ساتھ فحش کہنے والے تھے، اور آپ بازاروں میں شور کرنے والے بھی نہ تھے۔ آپ برائی کا بدلہ برائی سے نہ دیا کرتے بلکہ معاف کر دیتے اور درگزر فرمایا کرتے تھے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کسی معاملے میں اپنی ذات کا کبھی انتقام نہیں لیا، ہاں آپ کو کیسی ہی تکلیف دی گئی ہو، ہاں جب اللہ تعالیٰ کی حرمتوں کو پامال کیا جاتا تو اللہ تعالیٰ کے لیے ان کا انتقام لیا کرتے تھے۔ ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ يُولِجُ اللَّيْلَ فِي النَّهَارِ وَيُولِجُ النَّهَارَ فِي اللَّيْلِ وَأَنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ بَصِيرٌ۔ ترجمہ، یہ اس لیے ہے کہ اللہ رات کو دن کے حصے میں داخل کر دیتا ہے اور دن کو رات کے حصے میں داخل کرتا ہے، اور اس لیے ہے کہ اللہ سننے والا دیکھنے والا ہے۔ ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ يُولِجُ اللَّيْلَ فِي النَّهَارِ، یہ اس لیے ہے کہ اللہ رات کو دن کے حصے میں داخل کر دیتا ہے، یعنی مظلوم کی مدد فرمانا اس لیے ہے کہ اللہ عز و جل جو چاہے اس پر قادر ہے، اور اس کی قدرت کی نشانیاں اس سے ظاہر ہیں کہ وہ کبھی دن کو بڑھاتا رات کو کم کر دیتا ہے اور کبھی رات کو بڑھاتا دن کو کم کر دیتا ہے۔ اس کے سوا کوئی اس پر قدرت نہیں رکھتا، تو جو ایسا قدرت رکھنے والا ہے جس کی چاہے مدد فرمائے اور جسے چاہے غالب کرے۔ نیز مظلوم کی مدد فرمانا اس لیے ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کی باتیں سننے والا اور سب کے اعمال دیکھنے والا ہے، اس سے نہ کسی کی کوئی بات پوشیدہ ہے اور نہ کسی کا کوئی عمل چھپا ہوا ہے۔ کافروں کے غلبے سے دل تنگ نہیں ہونا چاہیے۔ اس آیت میں اشارتاً فرمایا گیا کہ جیسے کبھی دن بڑے کبھی راتیں، ایسے ہی کبھی کفار کا غلبہ ہوتا ہے اور کبھی مومنوں کا تسلط۔ لہذا کافروں کا غلبہ دیکھ کر مسلمانوں کو دل تنگ نہیں ہونا چاہیے، بلکہ اپنے اقوال، اعمال اور افعال کی اصلاح کرنے میں مشغول ہونا چاہیے تاکہ اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کے صدقے مسلمانوں کو کفار پر غلبہ اور فتح و نصرت عطا فرمائے۔ ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقُّ وَأَنَّ مَا يَدْعُونَ مِن دُونِهِ هُوَ الْبَاطِلُ وَأَنَّ مَا يَدْعُونَ مِن دُونِهِ هُوَ الْبَاطِلُ وَأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْعَلِيُّ الْكَبِيرُ۔ ترجمہ، یہ اس لیے ہے کہ اللہ ہی حق ہے اور اس کے سوا جس کی لوگ عبادت کرتے ہیں وہی باطل ہے، اور اس لیے کہ اللہ ہی بلندی والا بڑائی والا ہے۔ ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقُّ، یہ اس لیے ہے کہ اللہ ہی حق ہے، یعنی یہ مدد فرمانا اس لیے بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی حق والا ہے، تو اس کا دین حق ہے اور اس کی عبادت کرنا بھی حق ہے، اور مسلمانوں سے چونکہ اللہ تعالیٰ نے مدد کرنے کا سچا وعدہ فرمایا لہذا یہ اللہ تعالیٰ کی مدد کے مستحق ہیں، اور مشرکین جن بتوں کی عبادت کرتے ہیں وہی باطل ہیں اور وہ عبادت کیے جانے کا کوئی حق نہیں رکھتے۔ اور یہ مدد فرمانا اس لیے بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی قدرت سے ہر چیز پر غالب ہے، اس کی کوئی شبیہ نہیں اور نہ ہی کوئی اس کی مثل ہے، اور وہ کافروں کی منسوب کردہ ان تمام باتوں سے پاک ہے جو اس کی شان کے لائق نہیں، اور وہی عظمت و جلال اور بڑائی والا ہے۔ أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ أَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَتُصْبِحُ الْأَرْضُ مُخْضَرَّةً إِنَّ اللَّهَ لَطِيفٌ خَبِيرٌ لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَإِنَّ اللَّهَ لَهُوَ الْغَنِيُّ الْحَمِيدُ۔ ترجمہ، کیا تو نے نہ دیکھا کہ اللہ نے آسمان سے پانی اتارا تو زمین سر سبز ہو جاتی ہے، بے شک اللہ بڑا مہربان خبردار ہے، جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے سب اسی کا ہے، اور بے شک اللہ ہی بے نیاز تمام تعریفوں کا مستحق ہے۔ الم ترى، کیا تو نے نہ دیکھا، اس سے پہلے اللہ تعالیٰ کی قدرت پر دلالت کرنے والی ایک نشانی دن اور رات کو کم زیادہ کرنا ذکر کی گئی، اور اب یہاں سے اللہ تعالیٰ کی قدرت کے مزید دلائل ذکر کیے جا رہے ہیں۔ چنانچہ ارشاد فرمایا کہ کیا تو نے نہ دیکھا کہ خشک زمین پر جب اللہ تعالیٰ آسمان سے بارش کا پانی نازل فرماتا ہے تو وہ نباتات سے سرسبز و شاداب ہو جاتی ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کی ایک نشانی ہے، بے شک اللہ تعالیٰ پانی کے ذریعے زمین سے نباتات نکال کر اپنے بندوں پر بڑا مہربان ہے،
اور بارش میں تاخیر ہونے کی وجہ سے جو کچھ ان کے دلوں میں آتا ہے اس سے خبردار ہے۔ لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ، جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے سب اسی کا ہے۔ ارشاد فرمایا کہ جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے سب کا حقیقی مالک وہی ہے، اور اس ملکیت میں اس کا کوئی شریک نہیں، اور بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز سے بے نیاز اور اپنے افعال و صفات میں تمام تعریفوں کا مستحق ہے۔ أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ سَخَّرَ لَكُم مَّا فِي الْأَرْضِ وَالْفُلْكَ تَجْرِي فِي الْبَحْرِ بِأَمْرِهِ وَيُمْسِكُ السَّمَاءَ أَن تَقَعَ عَلَى الْأَرْضِ إِلَّا بِإِذْنِهِ إن الله بالناس لرؤوف رحيم۔ ترجمہ، کیا تو نے نہ دیکھا کہ اللہ نے تمہارے قابو میں کر دیا جو کچھ زمین میں ہے، اور کشتی کو جو دریا میں اس کے حکم سے چلتی ہے، اور وہ آسمان کو روکے ہوئے ہے کہ کہیں زمین پر نہ گر پڑے مگر اس کے حکم سے، بے شک اللہ لوگوں پر بڑی مہربانی فرمانے والا رحم فرمانے والا ہے۔ أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ سَخَّرَ لَكُم مَّا فِي الْأَرْضِ، کیا تو نے نہ دیکھا کہ اللہ نے تمہارے قابو میں کر دیا جو کچھ زمین میں ہے۔ یہاں سے اللہ تعالیٰ اپنے ان احسانات کا ذکر فرما رہا ہے جو اس نے اپنے بندوں پر فرمائے ہیں۔ چنانچہ آیت کے اس حصے میں ارشاد فرمایا کہ جو کچھ زمین میں ہے اسے اللہ تعالیٰ نے تمہارے قابو میں کر دیا، جیسے پتھر جیسی سخت ترین، لوہے جیسی انتہائی وزنی، اور آگ جیسی انتہائی گرم چیز کو تمہارے اختیار میں دے دیا، اور جانوروں کو بھی تمہارے لیے مسخر کر دیا تاکہ تم ان کا گوشت کھا سکو، ان پر سامان وغیرہ لاد سکو، ان پر سواری کر سکو، اور ان سے دیگر کام لے سکو۔ ان سب چیزوں کا عملی مشاہدہ ہم اپنی روز مرہ زندگی میں کرتے رہتے ہیں کہ چھوٹے چھوٹے بچے اونٹ جیسے قوی ہیکل اور گائے جیسے طاقتور جانور کو اس طرح لے کر جا رہے ہوتے ہیں جیسے وہ بچوں کا کوئی کھلونا ہو۔ وَالْفُلْكَ تَجْرِي فِي الْبَحْرِ بِأَمْرِهِ، اور کشتی کو جو دریا میں اس کے حکم سے چلتی ہے۔ آیت کے اس حصے میں دوسرے احسان کے بارے میں ارشاد فرمائے کہ وہ کشتی جو دریا میں اللہ تعالیٰ کے حکم سے چلتی ہے اسے اللہ تعالیٰ نے تمہارے قابو میں دے دیا، اور تمہاری خاطر کشتی چلانے کے لیے ہوا اور پانی کو مسخر کر دیا۔ وَيُمْسِكُ السَّمَاءَ أَن تَقَعَ عَلَى الْأَرْضِ، اور وہ آسمان کو روکے ہوئے کہ کہیں زمین پر نہ گر پڑے۔ یہاں تیسرے احسان کا ذکر فرمائے کہ اللہ تعالیٰ اپنی قدرت سے آسمان کو روکے ہوئے ہے تاکہ وہ زمین پر گر نہ پڑے، اور اس نے لوگوں کو جو نعمتیں عطا فرمائی ہیں وہ ختم نہ ہو جائیں، البتہ جب قیامت قائم ہوگی تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے آسمان گر جائے گا۔ آیت کے آخر میں ارشاد فرمایا کہ بے شک اللہ تعالیٰ لوگوں پر بڑی مہربانی فرمانے والا رحم فرمانے والا ہے، کہ اس نے ان کے لیے دین و دنیا کی منفعتوں کے دروازے کھولے اور طرح طرح کے نقصانوں سے انہیں محفوظ کیا۔ وَهُوَ الَّذِي أَحْيَاكُمْ ثُمَّ يُمِيتُكُمْ ثُمَّ يُحْيِيكُمْ إن الإنسان لكفور۔ ترجمہ، اور وہی ہے جس نے تمہیں زندگی بخشی پھر وہ تمہیں موت دے گا پھر تمہیں زندہ کرے گا، بے شک آدمی بڑا ناشکرا ہے۔ وَهُوَ الَّذِي أَحْيَاكُمْ، اور وہی ہے جس نے تمہیں زندگی بخشی۔ ارشاد فرمایا کہ تمہارا معبود وہی ہے جس نے تمہاری ماؤں کے رحموں میں بے جان نطفے پیدا فرما کر تمہیں زندگی بخشی، پھر تمہاری عمریں پوری ہونے پر وہ تمہیں موت دے گا، پھر قیامت کے دن ثواب اور عذاب کے لیے تمہیں دوبارہ زندہ کرے گا۔ بے شک آدمی بڑا ناشکرا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی اتنی نعمتوں کے باوجود اس کی عبادت سے منہ پھیرتا ہے اور بے جان مخلوق کی پوجا کرتا ہے۔ شکر گزار اور ناشکرا بندہ، یہاں آیت میں بڑے ناشکرے انسان سے کافر مراد ہے، البتہ عمومی طور پر دیکھا جائے تو اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو یہ عزت، عظمت اور شان عطا فرمائی ہے کہ پہلے اسے جمادات کے عالم سے نباتات کے عالم کی طرف منتقل کیا، پھر اسے جانداروں کے عالم کی طرف منتقل کیا، پھر اسے بولنے اور کلام کرنے کی صلاحیت سے نوازا، اور اسے ظاہری و معنوی نعمتیں عطا کی، اور تمام موجود چیزوں کو اس کا خادم بنایا۔ اس لیے ہر بندے پر لازم ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو اس کی پسند اور رضا کے کاموں میں استعمال کر کے اس کے لطف و کرم اور بے پناہ انعامات کا شکر ادا کرے۔ لِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنسَكًا نَاسِكُوهُ فَلَا يُنَازِعُنَّكَ فِي الْأَمْرِ وَادْعُ إِلَى رَبِّكَ إِنَّكَ لَعَلَى هُدًى مُسْتَقِيمٍ۔ ترجمہ، ہر امت کے لیے ہم نے ایک شریعت بنا دی جس پر انہیں عمل کرنا ہے، تو ہرگز وہ تم سے اس معاملے میں جھگڑا نہ کریں، اور تم اپنے رب کی طرف بلاؤ، بے شک تم سیدھی راہ پر ہو۔ لِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنسَكًا،
ہر امت کے لیے ہم نے ایک شریعت بنا دی، یعنی سابقہ دین و ملت والوں میں سے ہر امت کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایک مخصوص شریعت بنائی تاکہ وہ عبادات اور دیگر معاملات میں اپنے اپنے شرعی قوانین پر عمل کریں۔ تو اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے زمانے میں موجود دیگر ملتوں والے ہرگز آپ سے دین کے معاملے میں یہ گمان کر کے جھگڑا نہ کریں کہ ان لوگوں کی بھی شریعت وہی ہے جو ان کے آباء و اجداد کی تھی، وہ شریعت منسوخ ہونے سے پہلے سابقہ لوگوں کی شریعتیں تھیں، جبکہ اس امت کی جدا گانا اور مستقل شریعت ہے، اور اب قیامت تک ہر ایک کو اسی شریعت پر عمل کرنا ہے۔ اور اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، آپ تمام لوگوں کو اپنے رب عزوجل کی طرف بلائیں اور انہیں اس پر ایمان لانے، اس کا دین قبول کرنے اور اس کی عبادت پہ مشغول ہونے کی دعوت دیں، بے شک آپ سیدھی راہ پر ہیں۔ وَإِن جَادَلُوكَ فَقُلِ اللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا تَعْمَلُونَ اللَّهُ يَحْكُمُ بَيْنَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فِيمَا كُنتُمْ فِيهِ تَخْتَلِفُونَ۔ ترجمہ، اور اگر وہ تم سے جھگڑے تو فرما دو کہ اللہ خوب جانتا ہے جو تم کر رہے ہو، اللہ تمہارے درمیان قیامت کے دن اس بات پہ فیصلہ کر دے گا جس میں تم اختلاف کر رہے ہو۔ وَإِن جَادَلُوكَ، اور اگر وہ تم سے جھگڑیں۔ اس آیت اور اس کے بعد والی آیت کا خلاصہ یہ ہے کہ اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، اگر حق ظاہر ہونے اور حجت لازم ہونے کے بعد بھی وہ آپ سے جھگڑا کریں تو آپ ان سے وعید کے طور پر فرما دیں کہ اللہ تعالیٰ ان باطل کاموں کو خوب جانتا ہے جو تم کر رہے ہو، اور وہ تمہیں یہ کام کرنے کی سزا دے گا۔ اللہ تعالیٰ تمہارے درمیان قیامت کے دن اس بات پہ فیصلہ کر دے گا جس میں تم اختلاف کر رہے ہو، تو اس وقت تمہیں معلوم ہو جائے گا کہ حق کیا تھا اور باطل کیا ہے۔ ہر باطونی اور جھگڑالو سے مناظرہ نہیں کرنا چاہیے، اس سے معلوم ہوا کہ ہر باطونی اور جھگڑالو سے مناظرہ نہیں کرنا چاہیے۔ اور یہ بات اس واقعے سے مزید مضبوط ہو جاتی ہے کہ جب شیطان نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو سجدہ نہ کرنے پر دلائل پیش کیے تو اللہ تعالیٰ نے اس کے دلائل کا جواب نہ دیا بلکہ اس سے فرمایا فخرج منها فإنک رجیم۔ ترجمہ، تو جنت سے نکل جا کیونکہ تم مردود ہے۔ علامہ ابو عبداللہ محمد بن احمد قرطبی رحمۃ اللہ تعالی فرماتے ہیں، اس آیت میں اللہ عزوجل نے اپنے بندوں کو بڑا عمدہ ادب سکھایا ہے کہ جو شخص محض تعصب اور جھگڑا کرنے کے شوق میں تم سے مناظرہ کرنا چاہے تو اسے کوئی جواب نہ دو، اور نہ اس کے ساتھ مناظرہ کرو، بلکہ اس کی تمام باتوں کے جواب میں صرف وہ بات کہہ دو جو اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کو سکھائی ہے۔ أَلَمْ تَعْلَمْ أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا فِي السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ إِنَّ ذَلِكَ فِي كِتَابٍ إِنَّ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرٌ۔ ترجمہ، کیا تجھے معلوم نہیں کہ اللہ جانتا ہے جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے؟ بے شک یہ سب ایک کتاب میں ہے، بے شک یہ اللہ پر بہت آسان ہے۔ الم تعلم، کیا تجھے معلوم نہیں؟ ارشاد فرمایا کہ اے بندے، کیا تجھے معلوم نہیں کہ آسمانوں اور زمین میں کوئی چیز اللہ تعالیٰ سے پوشیدہ نہیں؟ وہ ہر چیز کو جانتا ہے، اور ان چیزوں میں کفار کی باتیں اور ان کے اعمال بھی داخل ہیں۔ بے شک آسمانوں اور زمین کی ہر چیز ایک کتاب لوح محفوظ میں لکھی ہوئی ہے، اور بے شک ان سب چیزوں کا علم اور تمام موجودات کو لوح محفوظ میں ثبت فرمانا اللہ تعالیٰ پر بہت آسان ہے۔ وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَمْ يُنَزِّلْ بِهِ سُلْطَانًا وَمَا لَيْسَ لَهُمْ بِهِ عِلْمٌ وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِن نَصِيرٌ۔ ترجمہ، اور مشرک اللہ کے سوا ان کی عبادت کرتے ہیں جن کی کوئی دلیل اللہ نے نہیں اتاری، اور جن کا خود انہیں بھی کچھ علم نہیں، اور ظالموں کا کوئی مددگار نہیں۔ وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ، اور اللہ کے سوا ان کی عبادت کرتے ہیں۔ اس آیت میں کفار کی جہالت بیان فرمائی جا رہی ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے کی بجائے بتوں کی پوجا کرتے ہیں، اور ان کے پاس اپنے اس فعل کی نہ کوئی عقلی دلیل ہے نہ نقلی، بلکہ محض جہالت اور نادانی کی وجہ سے گمراہی میں پڑے ہوئے ہیں، اور جو کسی طرح بھی پوجے جانے کے مستحق نہیں اسے پوجتے ہیں۔ یہ شدید ظلم ہے، اور جو شرک کر کے اپنی جان پر ظلم کرتا ہے اس کا کوئی مددگار نہیں جو اسے اللہ تعالیٰ کی اس عذاب سے بچا سکے جس کا یہ شرک کرنے کی وجہ سے مستحق ہوا۔ وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ تَعْرِفُ فِي وُجُوهِ الَّذِينَ كَفَرُوا الْمُنكَرَ يَكَادُونَ يَسْطُونَ بِالَّذِينَ يَتْلُونَ عَلَيْهِمْ آيَاتِنَا قُلْ أَفَأُنَبِّئُكُمْ بِشَرٍّ مِّن ذَلِكُمْ
النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير. ترجمہ: اور جب ان پر ہماری روشن آیتوں کی تلاوت کی جاتی ہے تو تم کافروں کے چہروں میں ناپسندیدگی کے آثار دیکھو گے، قریب ہے کہ انہیں لپٹ جائیں گے جو ان کے سامنے ہماری آیتیں پڑھتے ہیں. تم فرما دو، کیا میں تمہیں وہ چیز بتا دوں جو تمہیں اس سے زیادہ ناپسند ہے؟ وہ آگ ہے، اللہ نے کافروں سے اس کا وعدہ کیا ہے، اور وہ کیا ہی بری پلٹنے کی جگہ ہے. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ، اور جب ان پر ہماری روشن آیتوں کی تلاوت کی جاتی ہے، ارشاد فرمائے کہ جہالت کے ساتھ ساتھ کافروں کا حال یہ ہے کہ جب ان کے سامنے ہماری روشن آیتوں کی تلاوت کی جاتی ہے اور قرآن کریم انہیں سنایا جاتا ہے جس میں احکام کا بیان اور حلال و حرام کی تفصیل ہے، تو تمہیں کافروں کے چہروں میں ناپسندیدگی کے آثار واضح طور پر نظر آئیں گے، اور غیظ و غضب سے ان کا حال یہ ہوتا ہے کہ جو ان کے سامنے ہماری آیتیں پڑھتے ہیں انہیں لپٹ جانے پر تیار ہو جاتے ہیں. اے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام، آپ ان کافروں سے فرما دیں، کیا میں تمہیں وہ چیز بتا دوں جو تمہیں اس غیظ اور ناگواری سے بھی زیادہ ناپسند ہے؟ جو قرآن پاک سن کر تم میں پیدا ہوتی ہے وہ جہنم کی آگ ہے، اللہ تعالیٰ نے کافروں سے اس کا وعدہ کیا ہے، اور وہ کیا ہی بری پلٹنے کی جگہ ہے. دل کا آئینہ اور مومن کی علامت. اس آیت سے معلوم ہوا کہ چہرہ دل کا آئینہ ہے، کیونکہ دل کے آثار چہرے پر نمودار ہوتے ہیں. نیز یہ بھی معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ کی حمد اور حضور پر نور علیہ الصلوۃ والسلام کی نعت شریف سن کر چہرے پر خوشی کے آثار نمودار ہونا مومن ہونے کی علامت ہے، اور حمد و نعت سن کر منہ بگاڑنا کفار کا طریقہ ہے. جنت اور جہنم کی طرف لے جانے والے اعمال. یاد رہے کہ توحید و رسالت کا اقرار کرنا افضل ترین نعمت اور اعلیٰ ترین عمل ہے، کیونکہ اس کی وجہ سے بندے کو ابدی سعادت حاصل ہوگی، اور بندہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم اور اس کی رحمت سے جنت کی عمدہ ترین نعمتوں سے لطف اندوز ہوگا. جبکہ توحید و رسالت کا انکار کرنا اور کفر و شرک کا ارتکاب کرنا ایسے بدترین اعمال ہیں کہ ان کی وجہ سے بندہ ہمیشہ کے لیے بدبخت بن جاتا ہے، اور اسے جہنم کے انتہائی دردناک عذاب میں مبتلا ہونا پڑے گا. لہذا ہر عقل مند انسان کو چاہیے کہ وہ ان تمام اقوال، افعال اور اعمال سے بچے جو کفر و شرک اور توحید و رسالت کے انکار کی طرف لے جاتے ہیں، اور اسے چاہیے کہ توحید و رسالت کا اقرار کرنے والوں کی صحبت اختیار کرے، اللہ تعالیٰ کے نیک بندوں سے محبت کرے، اسلام کے دیے ہوئے احکامات پر عمل کرے، اور منع کردہ کاموں سے بچے. نیز گمراہوں اور بد مذہبوں کی صحبت سے دور بھاگے، اور انہیں خود سے دور رکھے، اور اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے ان سے بغض رکھے. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وَإِن يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا لَّا يَسْتَنقِذُوهُ مِنْهُ ضَعُفَ الطَّالِبُ وَالْمَطْلُوبُ مَا قَدَرُوا اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ إِنَّ اللَّهَ لَقَوِيٌّ عَزِيزٌ. ترجمہ: اے لوگو، ایک مثال بیان کی گئی ہے تو اسے کان لگا کر سنو. بے شک اللہ کے سوا جن کی تم عبادت کرتے ہو وہ ہرگز ایک مکھی بھی پیدا نہیں کر سکیں گے اگرچہ سب اس کے لیے جمع ہو جائیں، اور اگر مکھی ان سے کچھ چھین کر لے جائے تو اس سے چھڑا نہ سکیں گے. کتنا کمزور ہے چاہنے والا اور وہ جسے چاہا گیا، انہوں نے اللہ کی قدر نہ کی جیسا اس کی قدر کا حق ہے. بے شک اللہ قوت والا غلبے والا ہے. یا ایھا الناس ضرب مثل، اے لوگوں، ایک مثال بیان کی گئی ہے. گزشتہ آیات میں بیان کیا گیا کہ بتوں کی عبادت کرنے پر مشرکین کے پاس کوئی عقلی اور نقلی دلیل نہیں ہے، بلکہ یہ بحث جہالت اور بے وقوفی کی وجہ سے ایسا کر رہے ہیں، اور اس آیت میں ایک مثال کے ذریعے بتوں کی عبادت کا باطل ہونا بیان کیا جا رہا ہے. چنانچہ ارشاد فرمایا کہ اے لوگوں، ایک مثال بیان کی گئی ہے تو اسے کان لگا کر سنو اور اس میں خوب غور کرو. وہ مثال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے کی بجائے جن بتوں کی تم عبادت کرتے ہو ان کے عاجز اور بے قدرت ہونے کا یہ حال ہے کہ وہ ہرگز ایک انتہائی چھوٹی سی چیز مکھی بھی پیدا نہیں کر سکیں گے اگرچہ سب مکھی پیدا کرنے کے لیے جمع ہو جائیں، تو عقل مند انسان کو یہ زیبا کب دیتا ہے کہ وہ ایسے عاجز اور بے قدرت کو معبود ٹھہرائے. ایسے کو پوجنا اور معبود قرار دینا کتنی انتہا درجے کی جہالت ہے. اور اگر مکھی ان سے وہ شہد، زعفران وغیرہ چھین کر لے جائے جو مشرکین بتوں کے منہ اور سروں پر ملتے ہیں اور ان پر مکھیاں بیٹھتی ہیں، تو وہ بت مکھی سے شہد و زعفران چھڑا نہ سکیں گے. تو ایسے بے بس کو خدا بنانا اور معبود ٹھہرانا کتنا عجیب اور عقل سے دور ہے. ضعف الطالب والمطلوب،
کتنا کمزور ہے چاہنے والا اور وہ جس کو چاہا گیا. آیت کے اس حصے میں چاہنے والے سے بت پرست اور چاہے ہوئے سے بت مراد ہے، یا چاہنے والے سے مکھی مراد ہے جو بت پرست شہد و زعفران کی طالب ہے، اور مطلوب سے بت مراد ہے، اور بعض مفسرین نے کہا ہے کہ طالب سے بت مراد ہے اور مطلوب سے مکھی. اللہ تعالیٰ کے نیک بندے اس کی اجازت سے عاجز اور بے بس نہیں. یاد رہے کہ اس آیت کا تعلق اللہ تعالیٰ کے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اور اولیاء کرام رحمت اللہ تعالیٰ سے نہیں ہے. یہ عاجز اور بے بس نہیں، بلکہ یہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی اجازت اور قدرت سے مخلوق کو نفع پہنچانے اور ان سے نقصان دور کرنے کا اختیار رکھتے ہیں، حتیٰ کہ ان میں سے بعض کو مردوں کو زندہ کرنے کی قدرت بھی عطا ہوتی ہے، جیسا کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ فرمان خود قرآن پاک میں موجود ہے کہ أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله. ترجمہ: میں تمہارے لیے مٹی سے پرندے جیسی ایک شکل بناتا ہوں، پھر اس پہ پھونک ماروں گا تو وہ اللہ کے حکم سے فوراً پرندہ بن جائے گی، اور میں پیدائشی اندھوں کو اور کوڑ کے مریضوں کو شفا دیتا ہوں، اور میں اللہ کے حکم سے مردوں کو زندہ کرتا ہوں. یہ آیت بتوں کے بارے میں ہے، اور اس میں ان کا عاجز اور بے بس ہونا بیان کیا گیا ہے، اور اسے اللہ تعالیٰ کے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اور اولیاء کرام رحمت اللہ تعالیٰ پر چشمہ کرنا خارجیوں اور ان کی پیروی کرنے والوں کا کام ہے. صحیح بخاری شریف میں ہے کہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ نما خارجیوں کو اللہ تعالیٰ کی مخلوق میں سے بدتر قرار دیتے تھے، اور فرماتے تھے کہ جو آیات کفار کے بارے میں نازل ہوئی ہیں، یہ ان آیات کو مومنین پر چشمہ کر دیتے ہیں. ما قدر اللہ حق قدری، انہوں نے اللہ کی قدر نہ کی جیسا اس کی قدر کا حق ہے. ارشاد فرمایا کہ جنہوں نے عاجز و بے بس اور مکھی سے بھی کمزور بتوں کو اللہ تعالیٰ کا شریک ٹھہرایا، انہوں نے اللہ تعالیٰ کی ویسی قدر نہ کی جیسا اس کی قدر کا حق ہے، اور اس کی عظمت نہ پہچانی. حقیقی معبود وہی ہے جو کامل قدرت رکھے، اور بے شک اللہ تعالیٰ قوت والا اور غلبے والا ہے. اللہ یصطفی من الملائکت رسلا ومن الناس ان اللہ سمیع بصیر يعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورِ. ترجمہ: اللہ فرشتوں میں سے اور آدمیوں میں سے رسول چن لیتا ہے، بے شک اللہ سننے والا دیکھنے والا ہے، وہ جانتا ہے جو ان کے آگے ہے اور جو ان کے پیچھے ہے، اور سب کام اللہ ہی کی طرف لوٹائے جاتے ہیں. اللہ یصطفی من الملائکت رسلا ومن الناس، اللہ فرشتوں میں سے اور آدمیوں میں سے رسول چن لیتا ہے. گزشتہ آیات میں توحید کا بیان تھا، اور اس آیت میں رسالت کا بیان کیا جا رہا ہے کہ اللہ عز و جل فرشتوں اور انسانوں میں سے جسے چاہتا ہے اسے رسالت کا منصب عطا فرما دیتا ہے. فرشتوں میں مثلا حضرت جبرائیل، میکائیل، اسرافیل، اسرائیل علیہ الصلوۃ والسلام، اور انسانوں میں حضرت ابراہیم، حضرت موسیٰ، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، اور سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام. شان نزول: یہ آیت ان کفار کے رد میں نازل ہوئی جنہوں نے بشر کے رسول ہونے کا انکار کیا اور کہا تھا کہ بشر کیسے رسول ہو سکتا ہے. اس پر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی اور ارشاد فرمائے کہ اللہ عز و جل مالک ہے، جسے چاہے اپنا رسول بنائے، وہ انسانوں میں سے بھی رسول بناتا ہے اور ملائکہ میں سے بھی جنہیں چاہے. سید المرسلین علیہ الصلوۃ والسلام پر رسولوں کا چناؤ ختم ہو گیا. یہاں ایک اہم بات یاد رہے کہ انسانوں کی ہدایت کے لیے ان میں سے ہی بعض کو منصب رسالت کے لیے چن لینا اللہ تعالیٰ کی قدیم عادت ہے، لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ سید المرسلین علیہ الصلوۃ والسلام کی تشریف آوری کے بعد بھی لوگوں کو رسالت کے عظیم منصب کے لیے چنتا رہے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے نبوت اور رسالت کے لیے جنہیں چننا تھا چن لیا، اور جنہیں چن لیا وہ دائمی نبی اور رسول ہو گئے، اور اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام پر نبوت اور رسالت کا منصب ختم فرما دیا ہے. لہذا ان کی تشریف آوری کے بعد نبوت اور رسالت کا سلسلہ اختتام پذیر ہو گیا، اور اب قیامت تک کوئی نیا نبی نہیں آئے گا. تاجدار رسالت صلی اللہ تعالی وسلم کے آخری نبی ہونے کے بارے میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے:
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. ترجمہ: محمد تمہارے مردوں میں کسی کے باپ نہیں ہیں، لیکن اللہ کے رسول ہیں اور سب نبیوں کے آخر میں تشریف لانے والے ہیں، اور اللہ سب کچھ جاننے والا ہے. اور صحیح بخاری شریف میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، بنی اسرائیل میں انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام حکومت کیا کرتے تھے، جب ایک نبی کا وصال ہوتا تو دوسرا نبی ان کا خلیفہ ہوتا، لیکن یاد رکھو میرے بعد ہرگز کوئی نبی نہیں ہے، ہاں ان قریب خلفاء ہوں گے اور کثرت سے ہوں گے. اور سنن ترمذی میں حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، بے شک رسالت و نبوت ختم ہو گئی تو میرے بعد نہ کوئی رسول ہے اور نہ ہی نبی. یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، وہ جانتا ہے جو ان کے آگے ہے اور جو ان کے پیچھے ہے، یعنی اللہ تعالیٰ دنیا کے امور کو بھی جانتا ہے اور آخرت کے امور کو بھی، یا اس سے مراد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ لوگوں کے گزرے ہوئے اعمال کو بھی جانتا ہے اور آئندہ کے احوال کا بھی علم رکھتا ہے. یا ایھا الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا واعبدوا ربکم وافعلوا الخیر لعلکم تفلحون. ترجمہ: اے ایمان والو، رکوع اور سجدہ کرو اور اپنے رب کی عبادت کرو اور اچھے کام کرو اس امید پر کہ تم فلاح پا جاؤ. یا ایھا الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا، اے ایمان والو رکوع اور سجدہ کرو. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو تین احکام دیے ہیں. نمبر ایک، نماز پڑھو، کیونکہ نماز کے سب سے افضل ارکان رکوع اور سجدہ ہیں اور یہ دونوں نماز کے ساتھ خاص ہیں، تو ان کا ذکر گویا کہ نماز کا ذکر ہے. نمبر دو، اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو. اس کا ایک مطلب یہ ہے کہ تم اپنے رب کی عبادت کرو اور اس کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرو. دوسرا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو کام کرنے کا حکم دیا ہے اور جن کاموں سے منع کیا ہے ان سب پر عمل کرنے کی صورت میں اپنے رب کی عبادت کرو. تیسرا مطلب یہ ہے کہ رکوع، سجدہ اور دیگر نیک اعمال کو اپنے رب کی عبادت کے طور پر کرو، کیونکہ عبادت کی نیت کے بغیر فقط ان افعال کو کرنا کافی نہیں. نمبر تین، نیک کام کرو. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں، ان سے مراد صلہ رحمی کرنا اور دیگر اچھے اخلاق ہیں. آیت کے آخر میں فرمایا کہ تم یہ سب کام اس امید پر کرو کہ تم جنت میں داخل ہو کر فلاح و کامیابی پا جاؤ اور تمہیں جہنم سے چھٹکارا نصیب ہو جائے. نیک اعمال کس امید پر کرنے چاہیے؟ اس آیت سے معلوم ہوا کہ بندہ عبادات اور نیک اعمال ضرور کرے کہ یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، لیکن ان عبادات اور نیک اعمال کی وجہ سے یہ ذہن نہ بنائے کہ اب اس کی بخشش و مغفرت یقینی ہے، بلکہ اس امید پر اخلاص کے ساتھ اور اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے نیک کام کرے کہ ان کی برکت سے اللہ تعالیٰ اس پر اپنا فضل و رحمت فرمائے گا اور اپنی رحمت سے جہنم کے عذاب سے چھٹکارا اور جنت میں داخلہ نصیب فرمائے گا. سورہ حج کی آیت نمبر 77 سے متعلق ایک اہم شرعی مسئلہ. یاد رہے کہ احناف کے نزدیک سورہ حج کی اس آیت کو پڑھنے یا سننے سے سجدہ تلاوت واجب نہیں ہوتا، کیونکہ اس میں سجدے سے مراد نماز کا سجدہ ہے. البتہ اگر کسی حنفی نے شافعی مذہب سے تعلق رکھنے والے امام کی اقتدا کی اور اس نے اس موقع پر سجدہ کیا تو اس کی پیروی میں مقتدی پر بھی واجب ہے. وَجَاهِدُوا فِي اللَّهِ حَقَّ جِهَادِهِ هُوَ اجْتَبَاكُمْ وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجٍ مِلَّةَ أَبِيكُمْ إِبْرَاهِيمَ هُوَ سَمَّاكُمُ الْمُسْلِمِينَ من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. ترجمہ: اور اللہ کی راہ میں جہاد کرو جیسا اس کی راہ میں جہاد کرنے کا حق ہے، اس نے تمہیں منتخب فرمایا اور تم پر دین میں کچھ تنگی نہ رکھی جیسے تمہارے باپ ابراہیم کے دین میں کوئی تنگی نہ تھی. اس نے پہلی کتابوں میں
اور اس قرآن میں تمہارا نام مسلمان رکھا ہے تاکہ رسول تم پر نگہبان و گواہ ہو اور تم دوسرے لوگوں پر گواہ ہو جاؤ، تو نماز قائم رکھو اور زکات دو اور اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو، وہ تمہارا دوست ہے تو کیا ہی اچھا دوست اور کیا ہی اچھا مددگار ہے۔ وجاہدوا فی اللہ حق جہادی، اور اللہ کی راہ میں جہاد کرو جیسا جہاد کرنے کا حق ہے۔ اس آیت میں چند باتیں ارشاد فرمائی گئیں۔ نمبر ایک، ارشاد فرمایا کہ اے ایمان والو، تم اللہ تعالیٰ کی راہ میں اس کے دین کے دشمنوں کے ساتھ ایسے جہاد کرو جیسے جہاد کرنے کا حق ہے، اس میں تمہاری نیت سچی اور خالص ہو اور تمہارا یہ عمل دین اسلام کی سر بلندی کے لیے ہو۔ نمبر دو، اللہ تعالیٰ نے تمہیں اپنے دین اور عبادت کے لیے منتخب فرمایا تو اس سے بڑا رتبہ اور اس سے بڑی سعادت اور کیا ہے۔ نمبر تین، اللہ تعالیٰ نے تم پر دین میں کچھ تنگی نہ رکھی بلکہ ضرورت کے موقعوں پر تمہارے لیے سہولت کر دی، جیسے کہ سفر میں نماز قصر کرنے اور روزہ نہ رکھنے کی اجازت دے دی، اور پانی نہ پانے یا پانی کے نقصانات پہنچانے کی حالت میں غسل اور وضو کی جگہ تیمم کی اجازت دی، تو تم دین کی پیروی کرو۔ نمبر چار، تاجدار رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کا دین ایسے آسان ہے جیسے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا دین آسان تھا، اور حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا دین حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے دین میں داخل ہے۔ نمبر پانچ، اللہ تعالیٰ نے پہلی کتابوں میں اور اس قرآن میں دین اسلام کو ماننے والوں کا نام مسلمان رکھا ہے تاکہ قیامت کے دن رسول تم پر نگہبان و گواہ ہو کہ انہوں نے تمہارے پاس خدا کا پیام پہنچا دیا، اور تم دوسرے لوگوں پر گواہ ہو جاؤ کہ انہیں ان رسولوں نے اللہ تعالیٰ کے احکام پہنچا دیے۔ نمبر چھ، اللہ تعالیٰ نے تمہیں یہ عزت و کرامت عطا فرمائی ہے تو تم پابندی کے ساتھ نماز قائم رکھو اور زکات دو اور اللہ تعالیٰ کے دین کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور اس کے دین پر قائم رہو، وہ تمہارا مالک و ناصر ہے اور تمہارے تمام امور کا انتظام فرمانے والا ہے، تو وہ کتنا اچھا مولا اور کیا ہی اچھا مددگار ہے۔ نفس و شیطان کے خلاف جہاد کرنے کی ترغیب، اس آیت میں اللہ تعالیٰ کے دین کے دشمنوں کے ساتھ نفس، خواہشات اور شیطان کے خلاف جہاد کرنا بھی داخل ہے، اور شیطان کی انسان دشمنی اور اس کے مقصد سے خبردار کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا انما یدعو حسبه لیکونوا من اصحاب السعیر۔ ترجمہ، بے شک شیطان تمہارا دشمن ہے تو تم بھی اسے دشمن سمجھو، وہ تو اپنے گروہ کو اسی لیے بلاتا ہے تاکہ وہ بھی دوزخیوں میں سے ہو جائیں۔ اور نفسانی خواہشات کی پیروی سے رکنے والے کے بارے میں ارشاد فرماتا ہے، وَأَمَّا مَنْ خَوَفَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى۔ ترجمہ، اور وہ جو اپنے رب کے حضور کھڑے ہونے سے ڈرا اور نفس کو خواہش سے روکا تو بے شک جنت ہی ٹھکانہ ہے۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، کچھ لوگ جہاد سے واپسی پر حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، تم آ گئے، خوش آمدید، اور تم چھوٹے جہاد سے بڑے جہاد کی طرف آئے ہو۔ انہوں نے عرض کی، بڑا جہاد کیا ہے؟ ارشاد فرمایا، بندے کا اپنی خواہشوں سے جہاد کرنا۔ حضرت فضالہ بن عبید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، سید المرسلین علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، مجاہد وہ ہے جو اللہ تعالیٰ کی فرما برداری میں اپنے نفس سے لڑتا ہے۔ حضرت یحییٰ بن معاذ رازی رحمت اللہ تعالی فرماتے ہیں، انسان کے دشمن تین ہیں، نمبر ایک اس کی دنیا، نمبر دو شیطان، نمبر تین نفس۔ لہذا دنیا سے بے رغبتی اختیار کر کے اس سے بچو، شیطان کی مخالفت کر کے اس سے محفوظ رہو، اور خواہشات کو چھوڑ دینے کے ذریعے نفس سے حفاظت میں رہو۔ اللہ اللہ کے نبی سے فریاد ہے نفس کی بدی سے، دن بھر کھیلوں میں خاک اڑائی، لا جائی نظروں کی ہنسی سے، شب بھر سونے ہی سے غرض تھی، تاروں نے ہزار دانت پیسے، ایمان پہ موت بہتر او نفس تیری ناپاک زندگی سے۔ آمنت باللہ صدق اللہ العظیم۔